أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله غير مقنوت من رحمته ولا مخلو من نعمته ولا مأيوس من مغفرته ولا مستنكف عن عبادته الذي لا تبرح منه رحمة ولا تفقد له نعمة الحمد لله كلما وقب ليل وغساق والحمد لله كلما لاح نجمه وخفق والحمد لله غير مفقود الإنعام ولا مكافأ الإفضال ثم السلام والصلاة علي أمينه على وحيه ونجيبه من خلقه وصفيه من عباده إمام الرحمة وقائد الخير ومفتاح البركة سيدنا ونبينا بالقاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا ولا سيما بقية الله في الأرضين وحجته في العالمين روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه فِدَاءً واللعن الدائم على اعدائهم وغاصبي حقوقهم وجاحدي مناقبهم ومنكري فضائلهم من الان الى ابد الابدين مهر محترم نازلين السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته پروردگار عالم ہمیں اور اپ کو اور عالم ہمیں اور آپ کو اہل بیت طاہرین علیہم الصلاۃ والسلام کی اتباع کرنے کی توفیق عنایت فرمائے ان کے شیوں میں شامل فرمائے پروردگار عالم اپنی مغفرت اور اپنی بے حساب رحمتیں ہمارے اموات کے قبور پر اور ان کے ارواح پر نازل فرمائے اور پروردگار عالم ہمیں اور ہماری اولاد کو اور ہماری اموات کو اہل بیت طاہرین علیہم الصلاۃ والسلام کی شفاعت اور اپنی مغفرت سے نوازے وارفعوا ورد قاري على ماري اولاد تاروز قيامه اهل بيت اطهار عليهم السلام. راستے پر ثابت قدم رہنے توفيق توفیق عنایت اللهم صل على محمد وال محمد وعجل فرجهم الشريف. يا الله يا الله يا الله يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين, الراحمين. يا محمود بحق محمد ويا علي بحق علي ويا فاطر السماوات والارضين بحق فاطمة الزهراء. ويا محسن بحق الحسن ويا قديم الإحسان بحق الحسين نسألك ونقسمك صل على محمد وآل محمد وعجل لوليك الفرج اللهم عجل لوليك الفرج اللهم عجل لوليك الفرج اللهم عجل لوليك الفرج اللهم عجل لوليك الفرج اللهم, لوليك الفرج اللهم, لوليك الفرج اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم الشريف بير محترم ناظرين کمس کے مسئلے پر شیعہ مذہب میں مشتہدین کے جانب سے ایک بہت بڑی غلط فہمی اور ایک بہت بڑی اشتباہ اور ایک بہت بڑا فراڈ مسلسل طور پر جاری رکھا جا رہا ہے اور شیعہ قوم یہ سمجھ کر کہ مشتہدین نائب امام علیہ السلام ہیں اور ہم پر ائمہ علیہ السلام کی واجب سے ڈیوٹی ہے کیونکہ شیعہ بچارے یہ سمجھتے ہیں کہ مشتہدین جو فتوی دیتے ہیں یہ غلط نہیں دیتے یہ قرآن اور سنت کی روح سے دیتے ہیں تو لازمی بات ہے جب مشتہدین یہ فتوی دیتے ہیں کہ آپ پر لازم ہے کہ آپ خمس مراجے کو دے دیں تو سادہ دل شیعہ عوام کے ذہن میں یہ ہوتا ہے کہ یہ بارہ امام علیہم السلام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اللہ تعالیٰ کا حکم ہے کہ ہم خمس مراجے کو دے دیں تو وہ خمس مراجے کو دیتے ہیں پھر آگے ان کو پتہ نہیں ہوتا کہ یہ پیسے کہاں صرف ہوتے ہیں تو میرے محترم ناظرین اس طرح کا کوئی کوئی حکم نہیں ہے بیت علیہ السلام کی جانب سے اور یہ ایک فراڈ ہے ایک دھوکہ ہے جو آپ کے ساتھ کیا جا رہا ہے اور یہاں پر اس دھوکے کی وجہ سے کسی قسم کا احتساب کسی قسم کی اکاؤنٹیبلٹی کسی قسم کا نگرانی کہ اتنا بڑا عظیم سرمایہ کروڑوں کے حساب سے شیعہ ہیں دنیا میں اور ہر ایک شیعہ کا ایک پانچواں حصہ اس کے بچت کا اور اس کے علاوہ جو وجوہات ہوتی ہیں یہ کہاں جا چلی جاتی ہیں مہاراجے کے پاس چلے جاتے ہیں یہ کہاں جاتا ہے کس طرح صرف ہوتا ہے شیعہ عوام اس بات کو اپنے لئے ضروری نہیں سمجھتے کیونکہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ میری ڈیوٹی یہاں تک ہے کہ میں مشتہد کے وکیل کے ہاتھ تک پیسے تھما دوں جب میں نے مشتعد کے وکیل کے ہاتھ میں پیسے پکڑا دیے تو اس کے بعد میری ڈیوٹی ختم ہے اب میں قیامت کے دن اہل بیت علیہ و وسلام کے سامنے سرفراز ہوں وہ پیسے کہاں خرچ ہوتے ہیں یہ تو اس کا وہ جانے اور اس کا اللہ جانے تو میرے محترم ناظرین اس طرح کی کوئی یہ سب فراڈ ہے یہ سب فراڈ ہے آپ کے ساتھ کیا جا رہا ہے اور پھر یہ کہنا کہ مجھے دن بھی دیتے ہیں کہ کہیں اس نے خمس کا سلس کا اجازت دیا ہے کہیں نصف کا اجازت دیا ہے کہیں پورے ہنڈریڈ پرسنٹ خمس کا اجازت دیا ہے اور بہت سارے وہ کلات تو ویسے پیسے چوری چوری کرتے ہیں اور بہت سارے مراجع کے بیٹے ہوتے ہیں کیونکہ مراجع خود اغلب بزرگ ہوتے ہیں عمر کے لحاظ سے عمر رسیدہ افراد ہوتے ہیں تو ان کے لیے ناممکن ہوتا ہے مثلا اگر آپ ایک کاروبار کو بھی دیکھیں نا اگر کسی شخص کا ایک بہت بڑا دکان ہے وہاں پہ بہت خرید و فروخت ہے اور گاہک آتے ہیں مختلف قسم کے مال آتے ہیں تو وہاں پر اگر وہ مالک کے مکان بھی اس وہ مالک دکان بھی اس کے عمر پچہتر سال ہے یا اسی سال ہے تو اس کے لیے ناممکن ہے کہ وہ دکان کی امور چلا دے تو وہ کس کے ہاتھ میں ہوتا ہے اس کے بیٹوں کے ہاتھ میں ہوتا ہے تو اکثر مراجے کے ہاتھ میں تو یہ مالی اموروں کو پتہ بھی نہیں ہوتا ہے، یہ ان کے فرزندوں کے ہاتھ میں ہوتا ہے اور ان کے فرزند بھی بہت دفعہ سے ہوتے ہیں کہ وہ اس پیسے کے ساتھ بہت عیاشیاں کرتے ہیں تو اسی لیے ہے کہ آپ کے آپ کے خمز کا پیسہ جو ہے آپ پیسے تو دیتے جاتے ہیں لیکن اس کا کوئی فلاحی کام آپ کے لیے کیا آپ کو کچھ نظر آتا ہے سوائے دینی مدارس کے وہ بھی بہت کم تعداد میں یعنی کوئی خاص دینی مدارس نہیں آپ کے اگر دیکھا جائے شیعوں کے دینی مدارس بہت کم ہے اور میں تعلیم کی کوالٹی بھی بہت لو ہے تعلیم کی کوالٹی بہت نیچے ہے اور جو تعلیم دیا بھی جاتا ہے جو مواد پڑھایا جاتا ہے اس کا دین سے اتنا تعلق نہیں ہے تو میں نے آپ کی خدمت میں ہمیشہ عرض کیا ہے یہ مثال کہ دیکھو اسماعیلیہ کی تعداد بہت کم ہے بہروں کی تعداد بہت کم ہے آپ کے مقابلے میں لیکن وہ اپنے مرشد کو اپنی امام کو اپنے پیر کو آغا خان ہے یا اب پتہ نہیں بہروں کا امام اب کون ہے پہلے تو ایک شخص تھا برحان الدین نام تھا اس کا وہ تھا اس کو وہ اپنا وجوہات دیتے ہیں تو اس کے مقابلے میں آغا خان اب جو ہے اسماعیلی حضرات ہیں ان کا اچھی طرح سے آغا خانیوں کا اچھی طرح سے خیال رکھتا ہے ٹھیک ہے اچھی طرح سے سروسز دے دیتا ہے ان کے لیے ہر جگہ پہ اسکول بنا دیتا ہے بہت ان کی ترقی کے لیے کام کرتا ہے ان کی تعلیم کے لیے اور نہ صرف اسماعیلیوں کے لیے بلکہ دوسرے اقوام کے لیے بھی کرتا ہے تو اسی لیے آغا خانی جو ہیں جہاں بھی رہتے ہیں پاکستان میں آواخانیوں کے خلاف کوئی ایسا کوئی واردات نہیں ہوا ہے اگر آلان کے عقائد کے لحاظ سے دیکھا جائے تو آغا خانی کے عقائد بہت ہی کفریہ اور شرکیہ عقائد ہیں اتنے جو تکفیری گروپس پاکستان میں بنے ہیں انہوں نے کبھی آغا خانیوں کے خلاف وارداتیں نہیں کی ہیں اس کی وجہ بہت واضح ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ تکفیری گروپس حکومت پاکستان کی ڈائریکشن پر ان کی ہدایت پہ یہ عملیات کرتے ہیں یہ کارروائیاں کرتے ہیں تو حکومت پاکستان کا آغا خانیوں سے کوئی پرابلم نہیں ہے تو بہرحال آغا خانی جو ہیں یا بہرے حضرات ہیں جہاں بھی رہتے ہیں بہت کاروباری لوگ معیشت کے لحاظ سے اقتصاد کے لحاظ سے اور دینی لحاظ سے ان کے جو امام برگاہ امام برگاہ تو نہیں کہتے جماعت خانہ وغیرہ جو بھی ان کا ہے وہ بہت اچھے ہیں ان کے پاس لیکن آپ کے پاس تو کچھ بھی نہیں مراجے تو کچھ اگر آپ کے پاس امام بارگاہ ہیں تو آپ اپنے پیسوں سے بناتے وہ مہاجے تو آپ کے لیے نہیں بناتے نا تو بہرحال سسٹم یہ ہے کہ آپ پیسے مہراجے کو دیتے ہیں پھر اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہوتی حالانکہ اگر ہم یہ مان بھی لیں نا ہم پیسہ دیتے ہیں مہاجے کو اس کام کے لیے خرچ کرنے کے لیے جو جس میں امام زمانہ علیہ السلام راضی ہوں تو اس میں جیسے میں نے کل کہا تھا آپ کی تشخیص ملا کے آپ کو یقین ہونا چاہیے کہ یہاں پہ پیسہ یہ پیسہ پورے کا پورا خرچ ہوگا وہاں پر چاہے جس میں امام زمانہ علیہ السلام کی رضا ہے اگر وہ اوائخوئی وغیرہ کا ہم وہ مبنا مان بھی لیں نا پھر تو اگر آپ کسی کو تماتے ہیں پیسہ تو ٹھیک ہے یہ تمانا اچھی بحوض ممکن جائز ہے لیکن وہ آپ کا وکیل بنے گا وہ, وہ وہاں پہ اس کو خرچ کرنا ہوگا جہاں پہ واقع آپ راضی ہیں اور آپ پوچھ سکتے ہیں کہ آپ نے پیسہ کہاں خرچ کیا اور اگر اس نے ان موارد پہ خرچ کیا جس نے آپ نے ہدایت دی تھی تو صحیح ہے مجزی ہے بھائی اللہ نہیں ہے بہرحال یہ یہ سب بدعتیں ہیں میرے محترم ناظرین اب میں نے کل کے پروگرام میں آپ کی خدمت میں بعض بڑے مشتین کے اقوال آپ کی خدمت میں پیش کیے تھے جس میں ہمارے مجت... یہ مشتین حضرات انہوں نے اعتراف کیا تھا کہ مراجع اور مجتہدین جو ہیں نواب امام علیہ الصلات والسلام نہیں ہیں على الاقل خمس کے معاملے میں ان کو کوئی نیابت نہیں ہے تو آج انشاءاللہ تبارک و کچھ مزید ان کے اعترافات آپ کو دکھا دیتے ہیں پھر آگے بڑھتے ہیں یہ ہے الخمس یہ کتاب الخمس تعلیف ہے شیخ مرتضی انصاری الله اللہ علیہ شیخ مرتضی انصاری ایک بہت بڑے مجتہد گزرے ہیں تقریباً دو سال پہلے نجف اشرف میں اور ان کے نظریات ان کے آراء اور اجتہاد میں ان کے مسلک بہت ہی اہم ہیں بلکہ انہوں نے شیعہ فن اجتہاد کو بہت اس میں تبدیلی لائے یہ شیخ مرتضان سلیم نہایت ذہین انسان اور نفز الوقت نہایت ہی ظاہر انسان تری اور ان کی کہانیاں بہت مشہور ہیں ان کے ذہب وہ کہا جاتا ہے کہ اس زمانے میں عراق پر سلطنت عثمانیہ خلافت عثمانیہ کی حکومت تھی وہاں کا بغداد کا گورنر آیا تھا ان سے ملنے کے لیے کشیوں کا مرجع ہے ان سے ملتے ہیں نجف اشرف میں تو ان سے ملاقات ہوئی تھی تو انہوں نے کہا تھا کہ ان کا زہد بالکل حضرت عمر جیسا زہد جیسا <applause> کیونکہ ان کے نزدیک عمر بڑا زاہد تھا تو آیا تھا کہ شیخ صاحب کتنی سادہ زندگی گزارتے ہیں بیچارے تو دیکھا تھا تو کہا تھا کہ ان کی زہد حضرت عمر جیسا یا منی حضرت کا استخام ہو تو یہ کتاب الخمس شيخ مرتضى أنساري کی یہ کتاب چھپی ہے قم میں اس کتاب میں ملاحظہ فرمائیے میرے محترم ناظرین صفحہ نمبر میں وربما امكن القول بوجوب الدفع الى المجتهد نظرا الى عموم نيابتي وكوني حجه الامام على الرعيه وہ امین آئندہ ہوا کیونکہ دیکھیں انسیزوں نیابت کے جو اور خلافت کے جو احادیث ہیں وہ اس میں نے آپ کو دکھا دی وہ سب روا کے احادیث کے لیے وہ مجتہدین کے لیے نہیں ہیں لیکن یہ مجتہدین کی ناسمجھی سمجھیں یا ان کی فراڈ سمجھیں یہ کہتے ہیں کہ نہیں یہ نیابت کے جو احادیث ہیں وہ مشتحد کے لیے اچھا اس روح سے وہ کہتے ہیں کہ ہو سکتا ہے ہم یہ کہہ دیں فتوا دے دیں کیا خیال ہے ہم فتویٰ دے دیں کہ ہومس دیا جائے مشتحد کو کیونکہ مشتحد نائب عام ہے نائب عام ہے نائب عام ہے اور امام علیہ السلات وسلم کی جانب سے امت پر امت پر حجت ہے رائیت پر حجت ہے اور امام کا امین ہے اور امام کا جانشین ہے مشتحد کو دے دیں ٹھیک ہے نا اور یہ نعابت کی باتیں سب میں نے باطل کر دی ہیں كما استفيد ذلك كله كله من الاخبار. جايسك هي سبع احاديث موجوده. هي الرواد كيجوا احاديثهم وابن عبق لاقو كرتهم. يبقى لك غوصك تم استرفت بعدين. استرفت ہیں لكن الانصاف لكن انصاف ان ظاهره تلك الادله ولايه الفقيه عن الامام عليه السلام على الامور العامه لا مثل خصوص امواله واولاده. عليه السلام. يقولون لكن إنصافي लेकिन इंसाफ यह है ये जो रवायत اللهم ارحم خلفائي وأما الحوادث الواقع فرجعوا فيها الى رواه حديثنا یہ امور عامة پر امور عامة شاید ان سے مراد امور حسبية لیتے امور حسبية پر ان وَلَائِتَهَا، ولایت ہے کیونکہ یہ ولایت مطلقه یہ کہتے ہیں یہ نیابت کے جو اخبار ہیں یہ ولایت امام کی جانب علی امام کی جانب سے ولایت کو ثابت کر دیتے ہیں ولایت فقی کو لیکن ولایت فقیقن پر عمر حسبیہ میں لا مثل خصوص اموال ہی لیکن امام علیہ اصلاۃ وسم کے اموال پر اموال پر متحد کا متطد نائب امام ہو اس پہ کوئی حدیث نہیں ہے يعني امام کے اموال پر بھی وخمس کی نگرانی اور خمس کس کا مال ہے امام علیہ السلام کا مال ارشاد الطالب الى التعليق الى علی المقاسب تعلیف مرزا جواد التبريزي رحمة الله علیہ جزء ثالث إيران میں کتاب چپی ہے ملاحظہ فرمائی اس کتاب میں صفحہ نمبر دو سو ستاسٹھ میں کہتے ہیں کہ اگر ہم ولا وعلى فلو قيل بأن الولاية الثابتة للإمام تثبت للحاكم والفقيه العادل في زمن الغيبة تثبت له أيضا الولاية بالإضافة إلى سهم السادة بحيث لا يجوز للمكلف صرفه على موارده بلا استئذان منه كتاب أجر هم كذين كولاية مطلقة ثابتة ولاية مطلقة كأما مراد أزيزة ولاية مطلقة فقيسة مرادها كمجتهد كباس وصب اختياراتها جو إمام معصوم عليه السلام كباسه مشتد کے پاس وہ سب اختیارات ہیں وہ پوری اتھارٹی ہے جو امام معصوم علیہ السلام کے پاس ہے اگر ہم یہ کہہ دیں تو لازمی بات ہے تو پر تو پورا خمس صرف صرف سادات بھی مشتد کو دینا ضروری ہے کیونکہ فرض یہی یہ ہے کہ جتنی اتھارٹی حضرت امام زبان اجل اللہ تعالیٰ فرجہ و شریف کی ہے اتنی اتھارٹی کس کی ہے مشتد کی ہے اب یہ بات نہایت ہی باطل ہے وہ اب اب میری اسی تقریرات کے سلسلے میں کہ ولایت فقیح کیوں شرق اور کفر ہے ایک سپیچ ہے اس کا ایمان ہے اس کو ملاحظہ فرمائی لیکن با... ہمارے دور میں بہت سارے مجتہدین اسی کفیہ بات کے قائل ہیں کہ امام کہ امام علیہ السلام کی جتنی اتھارٹی ہے جتنا اختیار ہے وہ سب اس کے مناسب کس کے لئے ثابت ہیں مجتہد کے لیے وہی مجتہد جو بغیر حدیث کے حدیث کے خلاف فتو دیتے ہیں اچھا پھر آگے جا کر کہتے ہیں وأما بناءً على ما هو الأظهر، لكن هم تولاية الفقه اسمانو من مانت مرزا جواد تبرزي فرمتهم، ولاية الفقه صارت صابتة نية هم کہ جو أظهرها، جو صابتها من انحصار ولايته بموارد الأمور الحسبية على ما تقدم تفصيلها هي أمور حسبية، ولاية صرف كس أمور أمور حسبية مين.

فيجوز للمكلف الاستقلال في صرف ذلك السهم بدفعه إلى أربابها حيث إن مقتضى أصالة البراءة عدم اشتراط الاستيزان في بعد مقتضى كون الآية والروايات ثبوت الخمس في المال يتنهيك التوبر سهمك عب اسك مستحقين تك خدا بخارش كرسك مشتهد كي إجازة نهي كونك يوزك کیونکہ ہم شک کرتے تو صرف کرتے ہیں ٹھیک ہے نا تو صرف کرتے ہیں کن امور پر مستحقین کے امور پر अच्छा. جب یہ باتیں سب ثابت ہو گئی ہیں عزیزو تو آپ کی خدمت میں پھر ایک مرتبہ مطالب کو دور آتے ہیں ایک مطلب کیا تھا مجتب. خمز کے کا جو فتوہ ہے جو اجماعی فتوہ ہے فی الحال ہمارے دور میں بلکہ بہت عرصے سے یعنی سید قاظم یزدی ہوا ہے اس سے پہلے اب تک یہ مشتد نائب امام ہے نمبر ون نمبر ٹو مشتد جو نائب امام ہے اس کو خمس دینا ضروری ہے اگر اس کو نہ دیں تو مجزی نہیں ہے ٹھیک ہے نا یہ دونوں ارکان حدیث میں نہیں ہیں بلکہ حدیث کے خلاف ہیں سمجھ میں ہی نہ بات آپ کو حدیث میں نہیں ہے حدیث کے خلاف ہے کیونکہ جو حدیث میں ہے وہ ہے کہ روات احادیث نواب امام ہے اور احادیث میں سریحاً مذکور ہے کہ جو اصحاب رائے ہیں ان کی مذمت ہے اصحاب رائے یعنی مشتہدین کی مذمت ہے اور یہ اپنی رائے کو احادیث پہ مقدم رکھتا ہے یہ تو ثابت ہو گیا کہ یہ اصحاب رائے ہیں اور پھر کہ یہ خمس مشتہدین کو دیتے ہیں اس کی کوئی حدیث ہے ہی نہیں تو یہ سب احاب کیا ثابت ہو گئے ان کا اشتہاد کا راز تو کل گیا آپ کے سامنے کہ یہ اشتہاد کیسے کرتے ہیں ان کے اشتہار کا حدیث سے تعلق نہیں ہے ان کا اجتہاد یہ ہے کہ حدیث چھپا دو اور اپنے منفعت کے لیے رائے کو اپنی نظریات کو شیوں پر مسلط کر دو تو یہ بدعت ہے میرے محترم ناظرین اب میں آپ کی خدمت میں ایک قرآن کی آیت دکھا دیتا ہوں کہ حرمت کی بدعت کی حرمت پر خدا فرمائی یہ صورت القصص ہے میرے محترم ناظرین ویسے تو بحث طویل ہے بدعت کی بدعت کی حرمت میں فإن لم يستجيبوا لك، آية أنا 50 سورة قصص أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم. أمير إيه الحبيب صلى الله عليه واله وسلم، أجر يلوغ إجاباتنا إجابة أنا أكررها أبكي باتنا ماني، يقين ركنا، كي يسيرفور سيرف أبني هواي النفس كي اتبعك ومن أضل أوركون هي زيادة جمرة. ممن اتبع ہواہو بغیر کون ہے زیادہ کمراہ اس شخص سے جو اللہ کی ہدایت کو چھوڑ دیتا ہے اللہ کی ہدایت کو ٹکرا دیتا ہے اور اپنے ہوا کی اتباع کرتا ہے ان اللہ لا قو القوم الظالمین یہ ظالم ہے اللہ تعالیٰ ان ظالموں کی ہدایت نہیں کرتا تو پتہ کیا چلا میرے محترم ناظرین کہ جو شخص ہوا کو ہدایت پر ترجیح دے اس سے زیادہ گمراہ دنیا میں نہیں كتاب البرهان في تفسير القرآن تأليفه سيد هاشم البحراني رحمة الله عليه الجزء السادس شاب مؤسسة العالمين سنة ازارتشيم يسي اي وافي الهداية شرحمة صفة نمبر 6 ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله ولا يزفر محمد بن يعقوب كوليني رواية ہیں هزت الإمام كاظم عليه الصلاة والسلام في قول الله عز وجل ومن اضل ممن من اتبع هواه بغير هدى من الله سبس زياده جمره هو شخص ہے جو ابني ہوا کو ہدایت الله اللہ کی ہدایت پہ مقدم رکھتا ہے يعني من اتخذ دينه رَعِيَةً فرمایا کہ مرادي سے مراد أبني پہ أبني ہے اپنی رائے کو, اپنی کو یعنی وہ چیز جو منسوس نہیں ہے اپ نے عقل سے عقل کا حکم ہے عقل کا عقل کی روح سے آپ نے حکام بنا دیے ٹھیک ہے نا جیسے کل کے اگر آپ کل کے پروگرام کو بتفصیل اور بدقہ غور کے ساتھ اگر آپ سنیں تو وہاں سے پتہ چل جائے گا آپ کو کس طرح مجتہدین نے عقل کی روح سے احادیث کے خلاف ایک راستہ بنا دیا تھا اور وہ بھی باطل عقل بھی وہ نہیں کہتی عقل بھی کہ نہیں کہتی ٹھیک ہے نا را، ان کی رائے ہے ان کی نظریہ ہے وہ نظریہ بھی عقل کے سامنے رکھ دو عقل بھی کہتا ہے کہ نظریہ باطل ہے بہرحال انہوں نے وہ بنایا تھا میں تخین ہوں جو شخص اپنے دین کو اپنی رائے کو اپنا دین قرار دیتا ہے اپنی رائے کو اپنا دین قرار دیتا ہے بغیر امام من اے میں ہداطم معصومین علیہ السلام والسلام کو چھوڑ کر ان کی احادیث کو چھوڑ کر اپنی نظریات کو دین بنا لیتا ہے اچھا اسی طرح جیسے احادیث اور بھی ہیں تو یہ تو ثابت ہو گیا کہ بدعت ہے اب میرے محترم ناظرین قومس کا مصرف کہاں ہے اصل بات یہ ہے ہم نے یہ طریقہ بتا دیا آپ کو یہ بتا دیا کہ مجتہدین کا جو راستہ ہے وہ فراڈ ہے وہ کتمان علم ہے کتمان حدیث ہے احادیث کو چھپانا نہ سے اور سچ بات نہ بتاؤ اور یہ قومس کا مسئلہ بڑا حساس ہے کیونکہ ان کا جو ہے سارا سرمایہ بر... یعنی بہت حد تک خم سے آتا ہے اب تو کیونکہ حکومت عراق کے پاس حکومت عراق جو ہے نا اس کے پاس تیل کی درامت بہت ہے تو تیل کی درامت میں یہ ہے کہ یہ ہمارے مراجع عراق والے فتو انہوں نے دیے ہیں لیکن انہوں نے کتنی مذہب کی بدنامی کیا ہے نے کہ حکومت میں جو بھی شخص کام کرتا ہے بینک میں جو بھی شخص کام کرتا ہے ٹھیک ہے نا تو اس سے چوری کرنا اس کے لیے جائز کیونکہ یہ مجھول المالک ہے تو حکومت عراق پچھلے بیس سال سے میرے محترم ناظرین جوشیوں کے ہاتھ میں ہیں تو بالکل یہ انہوں نے ایسے ڈکیتیاں کی ہیں کہ وہ زران ہیں ان کے اسمبلی ممبرز نے اور بینکوں میں جو لوگ کام کرتے ہیں اور مذہب کی اتنی بدنامی کی ہے کہ اللہ جانتا ہے اور تیل کے جو جو ہیں اس میں سے تو یہ مولوی حضرات بہت عراق کے تیل کے بہت سارے کنویں مولویوں کے ہاتھ میں ہیں معاممین کے ہاتھ میں وہ خود اپنا تیل نکالتے ہیں خود اس کو بیچتے ہیں تو ان کے پاس درامد بہت ہے اب موجودہ دور میں نہیں کہہ سکتے ان کا سارا پیسہ کہاں سے آتا ہے قوم سے آتا ہے لیکن انقلابی ایران سے پہلے ان کا عمدہ ان کے پاس جو درامد تھی وہ وہاں سے آتا تھا تیل کے پیسوں سے آتا تھا آتا تھا اور اس کے علاوہ میرے محترم ناظرین جو آ, ایر... آ, حکومت ایران ہے انقلاب کے بعد اور خمینی کے حیات میں تو اتنا نہیں تھا جب تک خمینی تھا تو وہ حکومت کا پیسہ حوزے کو نہیں جانے دیتا اس کا نظریہ یہ تھا کہ حکومت کو حوزے میں مداخلت نہیں کرنی چاہیے اور حوزے کو انڈیپینڈنٹ اور مستقل رہنا چاہیے لیکن جب سے خامنی رہبر بنا ہے تو وہ تو اس نے تو بالکل حوزے کو حکومتی بنایا اس کا بہت سارا بجٹ حکومت کی جانب سے آتا ہے قوضے کا نجف کا بھی ایرانی حکومت کی جانب سے آتا ہے نجف کا بھی اور قم کا بھی اور آپ کے مدارس جو ایران پاکستان میں چلتے ہیں اس میں بہت سارا پیسہ حکومت ایران کی جانب سے آتا ہے تو لیکن پھر بھی خمس جو ہے ایک بہت بڑا حصہ ہے مولویوں کی درامت کا ٹھیک ہے نا تو یہ خمس بہت بڑا اہم ہے ان کے لیے تو خمز کے معاملے میں ان کا طریقہ کار کیا ہے حدیثوں کو چھپا دو اور ایک ایسی فتوی دے دو کہ خومس ان کے پاس آ جائیں ٹھیک ہے اب میرے محترم ناظرین یہاں پر احادیث کیا کہتی ہیں روایات کیا کہتی ہیں بیت علیم صلاۃ وسلم کے احکام کیا ہیں ان کے احکام شریفہ کیا ہیں اس مسئلے پر کہ خومس کس طرح خرچ ہو تو میں محترم ناظرین یہ صرف کہ ہم امام علیہ السلات و تک اس کے شخص تک اس کے نفس نفیس سلام اللہ علیہ تک خمس نہیں پہنچا سکتے یہ کوئی نیا مسئلہ نہیں ہے یہ پرانے زمانے میں پیش آتے تھے پرانے زمانے میں پیش آتے تھے تو یہ کوئی نیا مسئلہ نہیں ہے تو اس کے متعلق حدیث کیا ہیں روایات کیا ہیں میں وہ روایات آپ کو انشاءاللہ تبارک و تعالی دکھاؤں گا کہ ہم اگر کوئی مالی خدمت کرنا چاہتے ہیں امام کا اور ہم نہیں کہہ پہنچا سکتے ان کے ہاتھ تک تو ہمیں کیا کرنا چاہیے تو روایات اس مسئلے میں کیا کہتے ہیں تو شروع کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم پہلا روایت یہ ہے کہ میرے محترم ناظرین اور یہ روایات میں آپ کو دکھا دیتا ہوں ان روایات کو دکھا دیتے ہیں پر ان میں کہ اگر اختلاف ہے تو وہ بھی بتا دیں گے کہ ان کی طریقہ کار کیا ہے پہلی جو روایت ہے میرے محترم ناظرین وہ کتاب الفروع من الکافی جز سادس چاپ دار القطب الاسلامیہ یہاں پر میرے محترم ناظرین کتاب المعیشہ میں حدیث نمبر بائیس حدیث نمبر بائیس یہ حدیث ہم نے کل بھی آپ کی خدمت میں پیش کیا تھا یہ حدیث خمس مخصوص خمس کے لیے نہیں ہے لیکن ایک عام حدیث ہے اس عام حدیث ہے جنرل پرنسپل کے طور پر کہ کسی شخص کا حق آپ کے پاس ہو اور آپ اس تک نہ پہنچا سکیں پہنچا سکیں تو آپ اس کے ساتھ کیا کریں ٹھیک ہے اس کے ساتھ کیا کریں ایک جنرل پرنسپل کے طور پر یہ ہومس کے مسئلے پہ بھی لاگو ہو سکتا ہے امام علیہ السلام کے حق پہ بھی لاگو ہو سکتا ہے ٹھیک ہے تو یہ حدیثہ ہم آپ کی خدمت میں پڑھیں گے اور پھر اس کی دلالت آپ کی خدمت پہ واضح کریں گے یونس ابن عبد الرحمن فرماتے ہیں کہ میں نے العبد صالحان عبدن صالحان الصالح لقب ہے حضرت امام قادم علیہ السلام وسلام لیکن شاید یہاں پہ مراد حضرت امام رضا علیہ السلام ہے میرے لیے مشخص نہیں ہے جعلت فداك میں نے میں اپ پہ فدا ہو جاؤں میں نے امام علیہ السلام کی بارگاہ میں عرض کیا کہ میں اپ پہ فدا ہو جاؤں مرافقین لقوم بمكة فارتحلنا عنهم ہم ایک قوم کے ساتھ ایک جماعت کے ساتھ ہم سفر تھے مکے میں مكة میں ہم ساتھ تھے

پہلے حج کرتے تھے پھر آتے تھے آئمہ علیہ السلام کی زیارت کے لیے مدینہ منورہ میں اور پھر اپنے وطنوں کو جاتے تھے یہ طریقۂ کار تھا کچھ جاچ کر اچھا امام علیہ السلام نے فرمایا کہ اپنے ساتھ سامان کو لے کے چلے جاؤ کوفہ اور کوفہ میں ان سے مل لو پھر ان کو دے دینا امانت ان کی واپس کر لینا وقال یونس یونس کہتے ہیں قلت تل میں نے امام علیہ السلام کی بارگاہ میں عرض کیا لست تو ولا ندری قیفن ہوں میں ان کو نہیں جانتا میں ان کو نہیں جانتا

قال قلت جعلت في دار اهل الولايه من ارسك يا شيوم جيها دوسي حديث اسي تهذيب الاحكام في شرح المقنعة لشيخنا المفيد رحمه الله الجزء السادس شاب دار الكتب الاسلاميه تو پھر اس حدیث کا معدہ کیا ہوا؟ اس حدیث کا یہ ہوا آپ خمس ہے. امام علیہ السلام تک آپ نہیں پہنچ سکتے. امام کی جانتے ہیں. اس کا ان کا اس میں گرامی آپ جانتے ہیں لیکن ان کا شخص اگر آپ دیکھیں آپ نہیں پہچانیں گے کہ یہ امام علیہ السلام ہے ٹھیک ہے نا اور کس محلے میں رہتے ہیں کہاں پر ان کا گھر ہے غیبت کے زمانے میں ہم نہیں جانتے کہ وہ کہاں پر ہیں تو ان کے ہاتھ تک پہنچانا ہمارے لیے ناممکن ہے تو ہومس کے قومس کے خمس ہمارے پاس ہے اس کو ہم مثلا جو بھی کندم کا خمس ہے چاول کا خمس ہے یا پیسے ہیں اس کو شیوں میں شیوں میں تقسیم کر دیتے ہیں

اس سامان کے ساتھ ہم کیا کریں اس سامان کے ساتھ ہم کیا کریں کا سامان ہمارے پاس رہ گیا فقال تحملونه حتى تحملوه الى الكوفه امام علیہ السلام نے فرمایا کہ سامان اپنے پاس لے جاؤ کوفے تک وہاں پہ اگر وہ آدمی مل جائے تو اس کو دے دینا وقال اس عرض کیا لسنا نعرفه ولا نعرف بلده ولا نعرف كيف نصنع ہم اس شخص کو نہیں جانتے اور کس علاقے سے ہے وہ بھی نہیں جانتے

تو یہ دو احادیث آپ کے پاس آ گئے ٹھیک ہے نا اگر آپ کے پاس خمس ہے خمس امام علیہ السلام کا مال ہے امام علیہ السلام تک ہم نہیں پہنچا سکتے کیونکہ ان کے شخص کو نہیں جانتے ان کی جگہ کو نہیں جانتے اور ہمیں پتہ نہیں کہ ہم کس طرح کی تلاش کریں نہیں جانتے تو اس کو کیا کریں گے اس خمس کو صدقے کے طور پر خرچ کریں گے شیوم صدقے کے طور پر خرچ کریں گے شیوم میں اچھا يجو جو مورد ہے اس مورد کو بہت سارے نے سراحا اس طرح کرنی چاہیے خمس کے ساتھ یہ کتاب جواہر شرح شرائع الاسلام تعاليفه الشيخ محمد حسن النجفی شاب دار احیات التراث العربي بيروت جز سادس عشر صولما مجلد ہے کتاب الخمس میں ملاحظہ فرمائیے صفحہ نمبر 177 سبز قوی هومز كما صرف معاملته معاملة المال المجهول مالكي باعتبار تعذر الوصول إليه روح له الفداء كي ہم جس طرح وہی مکہ والی مسافر کی جو حدیث ہے بن عبد الرحمن کی حدیث کہ خمس کے ساتھ وہی معاملہ کریں کہ مجهول المالك المالک کے ساتھ کیا جاتا ہے کیونکہ ہم اس کے اس کو اس کے اس خمس کو اس کے مالک تک نہیں پہنچا سکتے. اذ معرفت المالک القسم ہی وہ سبھی ہی دونوں شخص ہی لا تجدی کیونکہ گرچہ ہم جانتے ہیں کہ خمس کا مالک کون ہے امام زمانہ اجل اللہ تعالیٰ الشریف الحج ابن الحسن المہدی علیہ السلام اور وہ ان کا دادے کا نام ہے الامام الحادی علیہ السلام ٹھیک ہے ہم ان کا نام جانتے ہیں نصب جانتے ہیں لیکن شخص ہم نہیں جانتے ہیں. شخص اگر ہمارے سامنے امام زمانہ اجل اللہ تعالیٰ فروج آ جائیں تو ہم نہیں جانتے کہ یہ وہیں الحجة ابن الحسن المهدي روحي له الفداه سلام الله عليه تو نصب جاننا، اسم جانا یہ کافی نہیں ہے اس بات کے کہ خمس جو ہے ان کے تک پہنچا بل لعل حكمه حكم مجهول المالك ہو سکتا ہے کہ اس کا حكم حكم مجهول باعتبار تعذر الوصول إليه للجهل به کیونکہ به نائب الغيبة عنه اب کہتے ہیں کہ بھلے نائب الغیبہ غیبت کے زمانے میں جو ان کا نائب ہے غیبت کے زمانے میں جو نائب ہے وہ ان کی جانب سے امام علیہ السلام کی جانب سے اس کو صدقہ کے طور پر خرچ کرے گا تو اس کا مراد یہ شاید مشتہدین ہے ٹھیک ہے نا مشتہدین اب دیکھیں حدیث میں جو تانا اب اب, اب میں ان کا بات کا ترجمہ کروں پھر

میرے پاس جو مکے والے ساتھی کا جو مال ہے اس کو تم بیچ دو اور اس کے مال کو خم تصدق کر دو صاحب جواہر کہتے ہیں کہ یہی طریقہ کار صحیح ہے لیکن وہ اس کے ساتھ وہ ملاتے ہیں کہ اس کو کون خرچ کرے گا نائب الغیبہ شاید اس سے نائب الغیبہ سے مراد کیونکہ ان کی جو لکھائی تھی نا مرحوم ہے محمد حسن نجفی رحمۃ اللہ علیہ بہت سخت تھی اور ان کی عبارت بہت خراب تھی بعد میں آ, علماء نے اس کی کتاب کو دوبارہ لکھا ہے یعنی اس کے عبارات کو بہت تسیح ہوئی ہے کیونکہ ان کی جو اپنے عبارات تھے وہ پڑھنے کے بہت اس کا پڑھنا مشکل تھا نائب الغیبہ سے شاید مراد ان کی مجتہد ہے شاید مشتحد ہے اگر ان کی مراد مجتہد ہے تو ان کی ان کی غلطی ہے کیونکہ حدیث میں وہ نائب الغیبہ نہیں ہے حدیث میں کیا ہے کہ خود فرد خود مکلف تمہارے پاس کسی شخص کا مال ہے تم خود اس کو بھیج دو اور اس کو صدقے کے طور پہ خرچ کرو آه. يا كتاب المستند في شرح الْعُرْوَةِ الوثقى تأليف المرزا الشيخ مرتضى البروجردي تقريرا لأبحاث أبو القاسم الخوي كتاب الخمس شاب مؤسسة الخوي يَهَانَ بر سَفَانَ نمبر 329 سونتي سما وي سي كرتين أحدهما ما خمس كمصرف كهاين. ما قواه في الجواهر من اجراء الحكم مج مجهول المالك عليه. بس اوصيكم نقل كرتين فركتين فان وجه الاول وان كان وجيها في الجمله كرتين شا قولها اللي في الجمله جنرالي اجت شي سي بات ہے كيا كيا كي سي شخص کا مال ہے امام عليه السلام كمال هي ہمارے پاس اس تک نہیں پہنچا سکتے تو اس کو ہم خرچ کریں گے تصدق کے طور پر ان سے اور یعنی کہتے بلی آم اور یہ نہیں کہتے کہ کوئی سا بیان نہیں کہتے کہ مجتہد کو دے دیں تاکہ مشتری امام علیہ السلام کی جانب سے اس کو صدقے کے طور پہ خرچ کریں یہ نہیں کہتے اور یہ کہتے ہیں کہ اس اچھا قول ہے پر کہتے ہیں کہ یہ پر کہتے ہیں اس سے بہتر قول کیا ہے کہ اگر ہمیں کسی شخص کے رضا کا معلوم ہے وہ راضی ہے وہ خوش ہے کہ فلان جگہ پہ خرچ ہو جائے ٹھیک ہے نا میرے پاس میرے دوست کے پیسے ہیں وہ دوست اب چلا گیا میں مجھے میں اس اس تک اس کے پیسے نہیں پہنچا سکتا لیکن مجھے معلوم ہے تو بڑا خوش ہو جائے گا کہ میں اگر اس کے پیسے کو یہاں پہ خرچ کروں اس خاص مورد میں خرچ کروں تو اگر اس صورت میں ہے تو اس صورت میں اگر ہے تو یہ حدیث کا اطلاق نہیں ہے اس صورت کو بھی شامل ہو جائے حدیث ان موارد کو کہہ رہا ہے جہاں پر آپ کو ان کی رضا کا نہیں معلوم ان کی رضا کو نہیں معلوم امام علیہ السلام کی رضا کا نہیں معلوم یا اس شخص ساتھی کے رضا کا نہیں معلوم اگر رضا معلوم ہے تو آپ تصدق نہیں کر سکتے آپ کیا آپ کو کیا کرنی چاہیے اس کے رضا کے مورد پہ خرچ کریں تو یہ کہتے ہیں تو لیکن بات یہ ہے کہ آپ امام علیہ حسلات وسلم کی رضا کو کیسے حاصل کریں گے ٹھیک ہے نا کہ آپ کو کہاں سے یقین ہوگا کہ امام علیہ السلام راضی ہیں کہ تم اس مورت میں خرچ کرو ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ احتمال کے طور پر ٹھیک ہے نا ہم ہم منع نہیں کرتے اس بات کو انکار نہیں کرتے کہ آپ کو احتمال ہو سکتا ہے اور قوی احتمال بھی ہو سکتا ہے ایک ایسا کام ہے نیک کام ہے کہ یہاں پر امام علیہ حسلات وسلم خوش ہوں گے راضی ہوں گے لیکن سو فیصد ہم نہیں کہہ سکتے کیونکہ کام جتنا بھی اچھا ہو اس کے اثرات اس کے پیچھے کیا ہیں اس کے اواقب کیا ہیں وہ کرنے والا وہ جو کام چلا رہا ہے مثلا ایک مسجد ہے مدرسہ ہے یتیم خانہ ہے ہو سکتا ہے اس میں ایسے مفاسد ہوں ہمیں نہیں پتہ امام علیہ السلام وہاں پہ خرچ نہ کریں اس سے ایک بہتر مورد وہاں پہ خرچ کریں امام علیہ السلام ٹھیک ہے نا تو رضا والی جو بات کر رہے ہیں وہ اس کا تحصیل کرنا وہ ناممکن ہے سو فیصد یا اطمینان ہو لیکن احتمال غالب یہ ہو سکتا ہے احتمال غالب کہ ہم اس مورد میں خرچ کریں تو اس یہ تو بڑا اچھا کام ہے دین کا کام ہو رہا ہے مثلاً غدیر کی بات ہو رہی ہے امہ علیہ السلام کی عصمت کی تبلیغ کی جا رہی شیوں کے دین کا دفاع ہو رہا ہے ٹھیک ہے نا ایس یا ایسا یتیم خانہ ہے تو وہاں پہ لوگ مر رہے ہیں وہ یہ بیچارے یتیم مثلاً سردیاں ہیں یتیم بچوں کے پاس کمبل نہیں ہے تو کمبل خرید کے دے دیں شیعہ بچے ہیں جو ہیں وہ یقین ہیں وہاں پہ آئے ایسا ہے تو احتمال کے طور پر ہم کر سکتے ہیں کہ امام علیہ السلام شاید راضی ہوں گے کہ ہم یہاں پہ خرچ کریں تو اس صورت میں میرے محترم ناظرین تو اس صورت میں اسی حدیث کے روح میں اسی حدیث کے روح سے کہ فرمایا کہ کون سی حدیث تم امام علیہ السلاۃ وسلم کی جانب سے تم تیرے پاس پیسے ہیں نا کسی کے تم صدقے کے طور پہ خرچ کر دیں ہم اس امام علیہ السلاۃ وسلم کے پیسوں کو کیوں کہاں پہ خرچ کریں صدقے کے طور پر ان موارد میں جہاں پہ احتمال قوی ہے احتمال قوی کیونکہ صدقہ فی کل معروف صدقہ جو ہے ہر خیر نیک کام میں صدقہ ہوا کرتا ہے ٹھیک ہے نا آپ غریب کو پیسے دیں یہ صدقہ ہے فقیر کو صدقہ دے دیں وہ صدقہ ہے آپ مسجد بنانا چاہیں یہ صدقہ ہے مسجد میں لوگوں کو کھانا کھلائیں یہ صدقہ ہے صدقہ تو ہر نیک کام میں ہوتا ہے ٹھیک ہے نا اگر ہم اس روایت میں ہے کہ ہم امام علیہ السلام وسلم کے مال کو کو ان کی جانب سے شیوں پہ خرچ کریں شیوں پہ خرچ کریں لیکن اگر ایسا مورد آ جاتا ہے جہاں پہ ہمیں زیادہ احتمال ہوتا ہے کہ یہاں پہ ہو سکتا ہے کہ امام علیہ السلام زیادہ راضی ہوں تو ہم صدقی کے طور پہ وہاں پہ خرچ کریں تو یہ کوئی بات یہ تو اچھی بات ہے یہ تو اچھی بات ہے لیکن ان سب موارد میں کون مکلف ہے خرچ کرنے کا خرچ کرنے کا متولی کون ہے آپ خود آپ خود صاحب مال متولی ہیں متولی ہیں. ٹھیک ہے نا اس طرح نہیں کہ مشتد کو ولایت حاصل ہے یہاں پر مشتد کو دے گا دے دے و پھر بات ختم ہے پھر آپ کو دیکھنے کی ضرورت نہیں ہاں آپ کر سکتے ہیں کہ مشتد کو یا غیر مشتد کو وکیل بنا دیں مثلا میرے پاس ایک لاکھ روپیہ ہے میں امام علیہ صلاط وسلام تک یہ مال نہیں پہنچا سکتا میں ان کی جانب سے اس کو تصدق کرنا چاہتا ہوں صدقے کے طور پہ خرچ کرنا چاہتا ہوں میں مشورہ کرتا ہوں بھائیوں سے کہ کون سا مورد اچھا ہے مصرف کون سا اچھا ہے یہاں پہ ایک یتیم خانہ ہے یہاں پہ حسینیہ ہے، یہاں پہ کچھ غریب شیئے ہیں مثلا مختلف موارد ہیں سب کا مشورہ یہ ہے کہ یہاں پہ اس یہ مورد اچھا ہے تو میں آپ کو دے دیتا ہوں آپ میرے بھائی ہو آپ پہ اعتماد بھی ہے جا کے اس مورد میں خرچ کرو یہ بالکل ہو سکتا ہے اور جس شخص کو آپ دیتے ہیں نا وہ مشتہد ہو خیر مشتہد ہو وہ اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کافر کو بھی دے وہ کوئی منع نہیں اگر کافر بھی امانت دار ہے ٹھیک ہے نا وہاں پہ خرچ کرے گا بھائی وہ بچوں تک تقسیم کرے گا کمبل خرید کے وہ وہ لے کے جائے گا وہ چور جو نہیں ہے تو اس میں اس میں وہ نہیں ہے منع نہیں ہے لیکن بہرحال ذمہ دار آپ خود ہو آپ کسی کو لیکن ذمہ دار آپ خود ہو آپ کسی دوسرے شخص کو وکیل بنا سکتے ہو لیکن وہ آپ کا ریپریزنٹیٹو ہوگا نہ کہ اس کو اس پہ ولایت حاصل ہے کہ وہ جیسے مرضی وہ خود خرچ خرچ کرے اپنی مرضی سے جہاں خرچ کرے وہ آپ کی جہاں آپ کو یقین ہے جہاں آپ نے کہا تھا وہاں پہ اس کو خرچ کرنا ہوگا اور اگر اس نے وہاں پہ خرچ نہیں کیا تو آپ اس سے مطالبہ کر سکتے ہیں کہ آپ نے پیسے کیوں وہاں پہ خرچ نہیں کیے میں نے آپ کو دیے تھے آپ نے چوری کیے ہیں پیسے ٹھیک ہے نا بالخصوص میرے معزز ناظرین اس حدیث کو ملاحظہ فرمائیے یہ کتاب الاصول من الکافی جز اول شاپ دارالکتب الاسلامیہ اس کتاب میں ملاحظہ فرمائیے میرے محترم ناظرین صفحہ نمبر پانچ سو سینتالیس میں صفحه نمبر 547 میں حديث نمبر 25 حدثني محمد بن زيد الطبري محمد بن زيد الطبري كتب رجل من تجار فارس من بعض موالي ابي الحسن الرضا عليه السلام فارس کے إيران کے ایک سوداگر آدمين, ایک تاجر آدمی حضرت مولا امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کو خرط خط لکھا یسالو الاذن فی الخمس یرا تا کہ میں خمس اپ کو نہ دوں یا خمس مجھے حلال کر دیں یا خمس مجھے دے دیں ٹھیک ہے نا میرے پاس خمس کے پیسے ہیں اپ ایم اے مجھ سے نہ لے لیں یسالو الاذن فی الخمس اجازت دے دیں تاکہ میں اس کو خود خرچ کروں بسم اللہ الرحمن الرحیم فكتب علیہ امام علیہ السلام نے خط لکھا اس کو بسم اللہ الرحمن الرحیم ان الله واسع ان کریم اللہ بہت دینے والا اور اللہ بہت بخشنے والا ہے۔ ضمن على العمل الثواب اللہ تعالی نے گارنٹی کیا اپ عمل صالح وجال لائیں گے تو اللہ اپ کو ثواب دے گا۔ اگلے صفحے پہ چلتے ہیں۔ وعلی الذیق الهم اور اللہ تعالی نے وعدہ دیا کہ جو شخص کنجوسی کرے گا جو شخص کنجوسی کرے گا وہ وہ سم میں مبتلا ہوگا وہ

جس کو اللہ نے حلال بنایا ویسے آپ چوری کرو ویسے دوسروں کا حق لے لو ٹھیک ہے نا مسجد سے چوری کرو کاروبار سے چوری کرو یہ تو حلال تو نہیں ہوتا وہی جس کو اللہ نے حلال بنایا ہے وہی حلال ہے فرمایا وہ ان الخمس تم کہتے ہو کہ خمس, مجھے خمس میں نہ دوں وہ ان الخم اب دیکھو خمس کہاں پہ خرچ ہوتا ہے امام علیہ السلام نے فرمایا خمس, خمس. ان الخمس اون خمس ہماری مدد کرتی ہے کہ ہم دین کا کام کریں میں آپ کا امام ہوں قومس ہمارے پاس آتا ہے تو وہ ایسا سرمایہ ہے کہ وہ اس کی وجہ اس کی بدولت اس جب ہمارے ہاتھ میں ہوتا ہے تو ہم دین کا کام چلاتے ہیں وہ الاتنہ اور ہم اپنے بچوں کا خرچہ اسی سے دیتے ہیں وہ علام اور ہمارے جو شیعہ شیعہ ہیں ان کے ہم صلاح کرتے ہیں ان کو عطا کرتے ہیں احسان کرتے ہیں اپنے شیعوں کو وما من اعراضنا ممن نخاف سطوته سطوته اور ہم اپنی عزت خم سے بچاتے ہیں یعنی جب ہمارے انسان کے پاس پیسہ ہونا ایک شخص آپ سے بدی کرتا ہے آپ کے خلاف پروپاگنڈا کرتا ہے آپ کے خلاف بری باتیں کرتا ہے جب اس کو کچھ آپ ہدیہ دیتے ہیں نا پھر اس کا منہ بند ہو جاتا ہے منہ بند ہو جاتا ہے پھر وہ آپ احسان جو ہے کیسی چیز ہے نا لوگوں کو اپنا غلام بنا لیتا ہے اچھا وہ مان ہو اور ہم اس سے اتایا کرتے ہیں وہ نشتری اور ہم اپنی عزت خریدتے ہیں خمس کے ساتھ ممن نخاف و سطوت ہے ان اشخاص جن کی غضب سے ہم ڈرتے ہیں ایسے لوگ ہیں مثلا گورنر ہے علاقے کا یا فوج کا کوئی جنرل ہے وہ ہمیں تنگ کرے گا جب ہم اس کو کچھ پیسے دے دیتے ہیں تو وہ ہمیں تب پر تنگ نہیں کرتا نا فلازو ہو انا تو اس طرح خومس کو ہم سے اپنے پاس نہ رکھنا تزو بولتے ہیں اس کو کوئی چیز کو سمیٹ لینا ہم سے خمس کو سمیٹ نہ لینا یعنی ہم سے دور نہ کرنا خومس کو ولاف سکم دعا ما قدر تمال اور اپنے آپ کو ہماری دعاؤں سے محروم نہ رکھنا جب جتنا ہو سکتا ہے ہمارے سے سلا کرو ہم سے نیکی کرو تاکہ ہم تمہیں دعائیں دیں ہماری دعاؤں سے اپنے آپ کو محروم نہ کرنا ان اخراج ہوں مفتاح اور خمس کو دینا یہ کیا ہے کہ آپ کے رزق کی چابی ہے خمس دو گے تو تمہیں روز رزق ملے گا وہ تم اور تمہارے گناہ پاک ہوتے ہیں خمس دینے سے کیا ہوتے ہیں گناہ پاک ہوتے ہیں وما تمہدون علی انفسکم لیو اور آپ خمس نکالتے ہیں تو یہ آپ اپنے کل قیامت کے دن جو بھوک کا دن ہے اور فاقے کا دن ہے اور پیاس کا دن ہے اس دن کے لیے, دن کے لیے آپ ایک عظیم سرمایہ وہاں پہ انویسٹ کر رہے ہیں قیامت کے لیے ول مسلم اور مسلمان وہی ہے جو اللہ کی جو وصایا ہیں اللہ تعالی کے جو عوامر ہیں ان پہ وہ وفا کرتا ہے ٹھیک ہے نا مسلمان کون ہے مسلمان وہی ہے جو دوسروں سے بہت زیادہ چوری کرتا ہے آج کل کے زمانے میں مسلمان کون ہے جو سب سے زیادہ چوری سب سے زیادہ جھوٹ بولے ہاں سب سے زیادہ فراڈ کرے وہ مسلمان نہیں مسلم مسلم کون ہے جو اللہ کے جو عوامر ہیں اللہ نے جو ہم سے جو ہم پہ حکم دیا ہے ہم اس کی پاسداری کریں اس کی طاعت کریں مسلمان وہی ولی مسلم باللسان وخالف فبالقلب مسلمان وہ نہیں ہے کہ منہ میں کچھ دل میں کچھ ہو دل میں دل میں پیسوں سے محبت زبان میں اہل علیہ السلام سے محبت یہ مسلمان نے کہنے کا مقصد یہ ہے عزیزو کہ خمس خمس کیا ہے خمس عوننا علی دیننا سب سے پہلے امام علیہ السلام نے کہ خمس کے پیسے سے ہم دین کا کام چلاتے ہیں دین کا کام چلاتے ہیں تو ٹھیک ہے عزیزو تو خمس کا مال ہمارے پاس ہے ہمارے پاس ہے جیسے کسی بھی شخص کا مال ہمارے پاس ہو تو ہم اس کو اگر ہمیں پتہ ہے کہ وہ شخص بہت خوش ہوگا اس نے وصیت کیا ہے یا جو بھی کیا ہے ہمیں پتہ ہے مثلا میرا دوست تھا وہ اس کے ایک لاکھ روپے میرے پاس ہے وہ مفقود ہو گیا ہے لیکن مجھے پتہ ہے بخوبی اس نے مجھے بارہا کہا تھا کہ اس پیسے کو کہاں پہ خرچ کرنا ہے اس پیسے کو فلان جگہ پہ خرچ کرنا اگر مجھے پتہ ہی ہے کہ میں نے فلان جگہ پہ خرچ کرنا ہے ٹھیک ہے خوش ہو جاتا ہے وہ شخص تو میں وہاں پہ خرچ کروں گا اس کو ٹھیک ہے وہاں پہ خرچ کروں گا کیونکہ اس مجھے پتہ ہے اس کی رضا کا علم ہے لیکن اگر ایسے رضا کا علم نہیں ہے صرف ہم ہم گمان کر سکتے ہیں کہ وہ ہوتا ہوگا ہوتا ہوگا تو پھر ہم نہیں کر سکتے پھر کیا کرنا ہوگا اس کی جانب سے تصدق کرنا ہوگا تصدق کرنا ہوگا تصدق کرنا ہوگا امام علیہ السلات وسلم کی جانب سے ہم تصدق جب کرتے ہیں تو میرے محترم ناظرین کہ ہم شیوں پہ تصدق کرتے ہیں تو اگر وہ کام جس جس پہ ہمیں بہت امید ہے کہ امام علیہ السلام اس سے راضی ہوں گے ٹھیک ہے نا دین کا کام ہو رہا ہے ایسا نواسب کا مالا ہو رہا ہے وہاں پہ اگر ہم خرچ کریں امہ علیہ السلام کی امامت کا امر کا احیاء ہو رہا ہے دین کے دوبارہ زندہ کیا جا رہا ہے ایسے کام میں اگر ہم خرچ کریں یعنی وہ بھی نس کے ساتھ کہ امام علیہ السلام کے مال ہے ام تصدق کے طور پر صدقے کے طور پر وہاں پہ خرچ کر رہے ہیں ٹھیک ہے نا کیونکہ صدقہ تو ہر امر میں ہوتا ہے تو یہ ایک اچھی اچھا وجہ ہے کہ دونوں میں ہم جمع کرتے ہیں رضام ہے میں اور ام ایم علیہ السلام کی جو حدیث ہے کہ الخمس آؤنا اعلیٰ دین نا خمس کی بدولت ہم دین کی خدمت کرتے ہیں اور پھر ان کی جانب سے تصدق بھی کرتے ہیں ٹھیک ہے نا یہ کچھ احادیث آپ کی خدمت میں مزید حدیث عزیزوں الفروع من الکافی چھاب دار ال الاسلامیہ جز کون سا ہے؟ جز نمبر رابع جو جلد نمبر چار يا یہاں پہ اپ کو لے کے چلتے ہیں میرے محترم ناظرین صفحہ نمبر 94 میں 59 میں یہ حدیث نمبر سات ہے یہاں پہ حدیث یہ ہے ملاحظہ فرمائیے انا بالحسن الاول ہمارے اقا ہمارے مولا حضرت امام باب الحوائج موسی بن جعفر السلام الله عليهما و الیہما سے روایت من لم يستطع ان يصلنا يصلنا من لم يستطع ان یہ جو شخص ہم پہ مالی مالی مدد نہیں کر سکتا جو شخص ہم تک مالی مدد کرنا چاہتا ہے ہماری لیکن ہم تک مالی مدد نہیں کرنا چاہتا سلا سلا کس کو بولتے ہیں مالی مدد کو تو پھر یہ جو ہے ہدیہ کو بھی شامل ہوتا ہے اور احتمال قوی ہے یہ کہ خمس کو بھی شامل ہوتا ہے کہ خمس بھی سلا ہے امام علیہ سلاۃ ان تک پہنچاتے ہیں ٹھیک ہے نا من لم يستطع ان يصلنا جو شخص نہیں پہنچاتے کر سکتا کہ ہمارا ہم کو صلہ صلہ دے دے صلہ بولتا ہے مالی احسان کو مالی مدد فليصل فقراء اشیاتنا پس ہمارے جو فقیر فقراء اشیاء ہیں ان کا ان کو تم صلہ دے ہمارے جو فقیر فقراء اشیاء ہیں ان کو دے ومن لم يستطع ان يزور قبورنا قبورنا يزور قبورنا فليزر قبور الصلحاء اخواننا اور جو شخص جو شخص نہیں نہیں قبور تک نہیں آ سکتا قبر کی زیارت نہیں کر سکتا تو ہمارے جو صالح شیعہ ہیں ان کے قبور کی زیارت کر ٹھیک یہ حدیث اسی جیسا اور من لا يحضر الفقیہ من. من لا يحضر الفقيه لشيخنا الصدوق رحمة الله عليه جزء نمبر جلد نمبر دو شاب جامعة المدرسين في الحوزة العلمية یہاں پر میرے محترم ناظرین صفحہ نمبر 73 میں یہ حدیث ملاحظہ فرمائیے حدیث نمبر 1765 وقال الصادق علیہ السلام ہمارے آقا علی مولا امام الصادق علیہ السلام نے فرمایا من لم يقدر على صلتنا فليصل صالحي شیعتنا جو شخص ہم تک ہم تک وہ اپنا مالی مدد نہیں پہنچا سکتا مالی مدد آپ مثلاً ہدیہ دینا چاہتے ہیں امام علیہ اللاۃ وسلم کے لیے میں ایک لاکھ روپے دے دی دوں ٹھیک ہے نا اگر ہم ہم اس زمانے میں ہوتے ہیں مولا امام جعفر صادق علیہ السلام کی بارگاہ میں یہ ہدیہ پیش کرنا ہے یہ کچھ یا خمس پیش کرنا چاہتے ہیں ٹھیک ہے نا نہیں پہنچا سکتے جو شخص ہم تک وہ صلاح اپنا نہیں پہنچا سکتا فلیس صالح شینہ شیعہ دینا ہمارے جو صالح شیعہ ہیں صالح شیعہ صالح شیعہ جو دیندار شیعہ اچھے شیعہ دین کی خدمت کرتے ہیں ان تک پہنچا دو ان تک پہنچا دوں یکتب لہو ثواب و اس کو ہمارے سلے کی ثواب لکھا جاتا ہے تم نے اگر اس کو دے دیا وہی ثواب کیونکہ ہم تک تو نہیں پہنچا سکتے دور ہیں یا مثلا کوئی اور ممانے ہے تو وہی ثواب جو ہماری مدد کرنے کی تھی وہ آپ کو لکھا جائے گا وہ ملم یقدر اعلیٰ زیارت نا فلیزور صالحی اور جو شخص ہماری زیارت کو نہیں آ سکتا ہماری دیدار سے نہیں کر سکتا تو کیا کریں ہمارے جو صالح شیعہ ہیں ان کی زیارت کرے ان کی دیدار کرے یق تب لہو ثواب زیارت نا سبحان اللہ اس ہماری زیارت کی ہماری زیارت کی جو ہے ثواب اس کو لکھا جائے گا شيء هذه آپ تک المقنعة كتاب المقنعة لشيخنا المفيد رحمة الله عليه شاب دار المفيد یہاں پر میرے محترم نازل ملاحظہ فرمائیے صفحہ نمبر دو الصدوق کی ہے وقال ابو الحسن موسى بن جعفر عليهما السلام ابو الحسن موسى بن جعفر عليه السلام نے من لم يستطع ان يصلنا فليصل فقير شيعتنا جو شخص ہماری هو نہیں کر سکتا. مالی احسان نہیں کر سکتا تو وہ ہمارے شیعوں کو جو فقیر شیعہ ہیں وہ ان کی مالی احسان کر رہی. تو یہ صلاح جو ہے کیا سلا خمس کو بھی شامل ہوتا ہے نہیں ہوتا میرے محترم ناظرین اس میں صلہ اگر آپ کوئی مستحب مثلاً احمدیہ دیتے ہیں نا امام علیہ السلام کی بارگاہ میں خمس کے علاوہ اس کو تو سو فیصد شامل ہوتا ہے

جزء رابع شاب دار الكتب العلمي الاسلاميه ها پر میرے محترم ناظرین صفہ نمبر 111 بلے یہ حضرت امام خاتم عليه السلام کی حديثه: من لم يستطع ان يصلنا فليصل فقراء شيعتنا ومن لم يستطع ان يزور قبورنا فليزر فليزر صلحاء اخواننا جو شخص جو شخص ہمارا صلہ فقیر شوں کو صلح کر دیں فقیر شوں پہ مالی مدد کر دیں اور جو شخص ہمارے قبور کی زیارت نہیں کر سکتا وہ صالحین شیعہ جو صالح حضرات ہیں ان کا دیدار کریں پھر تحذیب میں محترم ناظرین جلد نمبر چے میں چاب دار کتب الاسلامیہ یہاں پہ صفحہ نمبر ایک سو چار میں یہ حدیث ملاحظہ فرمائیے حضرت امام کاظم عليه السلام <سؤال> کی حدیث من لم يقدر على زيارتنا فليزر صالح اخوانه يكتب له ثواب زيارتنا جو شخص ہماری زیارت کو نہیں آ سکتا دیدار کر دے کس کا کسی صالح شیعہ کا دیدار کر دے ثواب اس مل جائے ومن لم يقدر أن يصلنا فليصل صالح اخوانه جو شخص ہمارا صلہ نہیں کر سکتا ہمارا مدد نہیں کر سکتا اپنا جو صالح شیعہ نیک شیعہ ہو اس کو وہ اس کی وہ مالی مدد کرے یکتبو لہو ثواب و نا اس کے لیے اللہ تعالی ہمارے ہی ہمیں ہماری ہی مدد کرنے کی ثواب لکھ دے گا ٹھیک ہے نا یہ سب روایت آپ کی خدمت میں پیش کیا گیا ایک اور روایت ہے کتاب طرف میں سید ابن تاؤس کی طرف میں اس کی سنت یہ جو روایت ہم نے پیش کی معتبر کتب میں سے ہے ٹھیک ہے نا اس کی سنت میں کچھ ہے وہ بھی روایت آپ کو دکھا دیتے ہیں وہ طویل روایت ہے کتاب حرف میں من الانباء والمناقب تأليفه السيد ابن طاووس رحمه الله عليه يهابر من المحترم ناظرين اس كتاب من طرفة السادسة شرطي الطرفة ما هديسة أمير المؤمنين عليه السلام کی خلافت خلافة ورون كي جانشيني رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أمير المؤمنين عليه السلام كي اپنا خليفة بناتهم تو اسمه يهي اگلے صفحة فقره اسلام میں اسلام میں اح... ان کے اہم اح... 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 احکام سے اخراج الخمس سے کل ما یملک احد عہد الناس اناس <م Background> کیا آپ کے پاس جتنا مال ہے اس میں سے ایک پانچواں نکال دیں خمس کے طرح خمس کے لیے جیسے میں نے عرض کیا کہ اس کا صنعت کچھ ہے اس میں نہ معلوم نہیں ہے اس کی صنعت اور اس کے الفاظ بھی اس میں اللہ جانتا ہے بہرا اخراج الخمس من كل ما يملكه احد من الناس جئتني بأبني आपके पास मिल्कियत है كالدم. خمس نکال دیں. حتى يدفعه يدفعه الى ولي المؤمنين واميرهم ورب خامسوا حصص उसको تقديم करें किसके पास मुसलमानों के ولي اور مسلمانوں کے امیر. ومن بعد يعني امير المؤمنين عليه السلام ومن بعده من الائمه من ولده ورس بعد امير المؤمنين علیہ السلام کے بعد, کے بعد اس کے جو امام اس کے اولاد نسل سے ہوں گے ان کو دے دینا یہ کام یہ کو دینا فمن عجز ولم يقدر الا على يسير من المال جو شخص خمس نہیں دے سکتا اس کے پاس بہت تھوڑے سے پیسے ہیں خمس نہیں ہے تھوڑے سے پیسے ہیں اس کے پاس خمس نہیں ہے مال بہت کم ہے اس کے پاس فليدفع الى الضعيفين من اهل بيتي من ولد الائمه تو اس کو ان افراد

اگر یہ بھی نہیں کر سکتا اگر یہ بھی نہیں کر سکتا سادات نہیں ملتے اس کو تو کس کو دے دیں وہ قرائشی کو دے دیں قرائشی کو دے دینا اس حدیث میں یہ ہے کہ خمس آپ نے کس کو دینا ہے ایم اطہار ای علیہ السلام کو دینا ہے ایم اطہار ای اگر خمس نہیں ہے آپ کے پاس خمس نہیں ہے آپ کے پاس تو پھر وہ مال کس کو دینا ہے سعادات کو دینا اگر وہ بھی نہیں کر سکتے تو شیوں کے لیے دینا اور اس کی سند بھی اس کے الفاظ بھی کچھ ایسے ہیں اس حدیث کے اور سند میں بھی, بھی اتنا کوئی صاف اس کا سند نہیں ہے تو بہرحال یہ بھی حدیث ہے آپ کی خدمت میں پیش کیا ایک اور حدیث اس معاملے میں پیش کیا جاتا ہے میرے عزیزو کہ من أعوزه شيء من حقي فهو في حل من أعوزه شيء من حقي فهو في حل اس حدیث کا مطلب کیا آه ہے اس حدیث کا محترم ناظرین كتاب من لا يحضره الفقيه. جلد نمبر دو منشورات جامعة المدرسين في الحوزة العلمية في قوم المقدسة يهان پر نمبر شوالي اسمه. یہ من عاوزه شيء من حقی فهو فی حلن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اگر آپ خمس امام علیہ السلام تک نہیں پہنچا سکتے تو خمس آپ کے حلال ہے اس کا مطلب یہ نہیں ہے اس کا مطلب کیا ہے میرے عزیزوں ایک شخص نے حضرت حضرت امام جواد علیہ السلام کی خدمت میں خط خد لکھا تھا. امام جواد علیہ السلام کے بارگاہ میں انہیں عرض کیا تھا ان یجعلہ فی حل من معکلہ ومشربی من الخمس اس نے کہا تھا امام جواد علیہ السلاط وسلام کو کہ میرے پاس آپ کے خمس ہیں میرے پاس لیکن میں اس کا محتاج ہوں میں مجھے محتاج ہے کہ میں آپ کے کھانے میں اور پہننے میں اسی مال میں جس جو خمس کا مال ہے میں محتاج ہوں میرے مجھے حلال کرنے ہیں آپ ٹھیک ہے نا خمس میرے پاس ہے لیکن میں اسی خمس کا محتاج بن گیا ہوں کہ میں میں کھانے کے لیے اور پہننے کے لیے اور پینے کے لیے اسی کو استفادہ کروں تو امام علیہ السلام نے اس کو جواب میں لکھا تھا من آوض ہوں جو شخص محتاج ہو شی امن حقیق میرے حق کا محتاج ہو یعنی میرا مال اس کے پاس ہے لیکن وہ اسی مال کا محتاج ہے تو وہ فو فی حل وہ اس کا وہ وہ مال اس کے لیے حلال ہے مال اس کے لیے حلال ہے ٹھیک ہے نا تو میں نے اس کو بخش دیا وہ مال اگر میں کسی شخص کے پاس میرا مال ہے اور اسی مال کا وہ محتاج ہے تو, تو وہ اس میں حلال ہو گئی تو یہ یہ حدیث کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اگر آپ امام علیہ صلاحت وسلم تک مال نہیں پہنچا سکتے تو وہ آپ کے لیے حلال ہے وہ مال اس کا مطلب یہ نہیں ہے ٹھیک ہے نا اب اگر آپ اسی مال کے محتاج ہیں تو امام علیہ السلام نے آپ کے لیے مخبط بخش دیا اس کا مطلب یہ ہے تو بہرحال الحمد للہ رب العالمین اب قمس کے متعلق فمس کے متعلق احادیث آپ کی خدمت میں پیش کی حکم کیا ہے قمس کا پھر غیبت کے زمانے میں غیبت کے زمانے میں میرے محترم ناظرین اگر ہم اس بات کے قائل میں نے وہ احادیث صاحب کی خدمت میں طرح نہیں کیا کہ کیا خمس حلال ہے یا خمس واجب ہے ٹھیک ہے نا وہ اپنی وہ ایک اور بحث ہے کیا ام علیہ السلام نے خمس حلال کیا ہے یا نہیں کیا ہے وہ اور بحث ہے یہ سارے ابحاس جو میں نے آپ کی خدمت میں پیش کیا ہے اس فرض کے ساتھ ہے کہ خمس کے حلیت کے احادیث ہم سائد پہ رکھتے ہیں ٹھیک ہے نا کہ اگر ہم کہتے ہیں ہم نے خمس واجب ہے یا خمس دین افضل ہے خمس دین افضل احاوت یہ تو اس میں شک نہیں ہے کہ افضل احمد ٹھیک ہے نا اور حلیت کے احادیث ہم سائد پر رکھتے ہیں فی الحال وہ بھی میں نے طرح نہیں کیا وہ احادیث بہت زیادہ ہیں کم نہیں ہے اہلیت کے احادیث لیکن اب جو شخص کے ہم کہہ دیں کہ خمس واجب ہے یا خمس دینا افضل ہے احوت ہے تو خمس کہاں پہ خرچ ہوگا اور خمس کا خرچ کرنے کا کرنے کا ڈیوٹی کس پر ہے اس کے متعلق ہم نے بات کی مہراج کا جو فرمان ہے کہ خمس نائب مراجے نائب امام, امام ہیں اور خمس ان کو دینا ہے یہ دونوں باتیں غلط ہیں ان دونوں باتوں کی کوئی روایت نہیں کوئی حدیث نہیں ٹھیک ہے نا خمس کے مصرف کہاں ہیں میرے محترم ناظرین روایت جو اس مطلب پہ سب سے روایت صحیح بھی ہے حتیٰ مشتین کے نزدیک بھی صحیح ہے اور اس کا تطبیق بھی ہوتا ہے کہ کسی شخص کا مال آپ کے پاس ہو اس تک نہیں پہنچا سکتے اس کی جانب سے آپ اس کو تصدق کر رہے ہیں شیوں پہ تصدق کر رہے ہیں ٹھیک ہے نا اور اگر کوئی ایسا مورد آتا ہے کہ آپ کو قوی احتمال ہوتا ہے یقین تو انسان کو نہیں آ سکتا یہاں پہ امام زمانہ علیہ السلام راضی ہوں گے کہ ان کا مال وہاں پہ خرچ کیا جائے تو ان کی جانب سے اسی مورد پہ آپ تصدق کر دیں تصدق کر دیں وہ کون سے موارد ہوں گے وہ موارد ہوں گے جن میں دین کا احیاء ہے جن میں دین کا خدمت ہے یا کوئی ایسا مورد آپ کے پاس آ جائے نے ایک ایسا یتیم خانہ ہے کہ وہاں پہ شیعہ بچے جو ہیں ان کے پاس سردیوں میں کمبل نہیں ہے ٹھیک ہے نا تو امام علیہ السلام کے کہہ دیں کہ امام علیہ السلام راضی ہوں گے کہ ہم یہاں پہ خرچ کر دیں خوش ہو جائیں گے تو وہاں پر ان کی جانب سے تصدق کر دیں ٹھیک ہے نا تو ایسے موارد میں بھی خرچ کرنے میں انسان کو احتیاط کرنی چاہیے موارد میں خرچ کرنے میں بھی احتیاط کرنی چاہیے کہ وہاں پہ خرچ کریں لیکن اس کا خرچ کرنے کا ذمہ داری کس پر ہے آپ پر ہے جو صاحب مال ہے جو خمس دینے والا ہے اس پر ہے آپ کسی کو وکیل بنا سکتے ہیں لیکن ضروری نہیں کہ وہ وکیل آپ کا مر ہو یا مجتہد ہو کوئی بھی شخص آپ کو اطمینان ہے اس پہ آپ اس کو دے دیں یہ ایک احادیث دوسری احادیث یہ ہے میرے عزیز کہ جو شخص امام علیہ حسرات وسلم کو

آ, بعید نہیں ہے کہ خمس بھی صلاح ہو بعید نہیں ہے کہ قمس بھی صلاح ہو لیکن اگر ہم ان روایات میں جمع کر دیں میرے محترم ناظرین روایات میں جمع کر دیں یونس سمن عبد الرحمن کی جانب چیچی جی جی اور روایت ہے اس میں وہ یہ صلاح والی روایات میں جمع کر دیں کہ صالح سال، شیعہ کو بھلے تصدق کے طور پہ اس کو دے دیں تصدق کے طور پہ اس کو دے دیں تو یہ ان ان سب روایات میں جمع کریں انسان نیت یہ ہو تو یہ بہترین وجہ یہ ہے خمس کا بہترین وجہ ہے ٹھیک ہے نا اللہ تعالیٰ آپ کو سب کو جزائے خیر دے عزت دے میری بات اب ختم ہے خمس کے متعلق خمس کے مصرف کے متعلق میں نے احادیث آپ کی خدمت میں پیش کی ہیں وہ احادیث کافی واضح ہیں اور آپ نہیں کہہ سکتے کہ ہمیں سمجھ نہیں آتی ہے احادیث احادیث سمجھ بھی آ گئی ہیں ہوں گی ان شاء اللہ تبارک و تعالیٰ اب دیکھتے ہیں کہ ہمارے جو بہت ہی عزیز سینسر مین ہیں ان کے پاس کوئی کالر ہے یا نہیں اب میں آپ کے کاز لوں گا کچھ دیر کے لیے میرے محترم ناظرین اگر کوئی کال کرنا چاہتا ہے تو بسم اللہ آپریٹر کے تھرو کرنا چاہیں یا ویسے ہی جو لوگ جن کے پاس نمبر ہے اپ والے یا لنک پہ لیکن اسی مسئلے پر خمس کے مسئلے پر ولایت فقیر تقلیق اشتہار ان مسائل پہ اور مسائل پہ آپ میرے سے بات نہ کریں پلیز ٹھیک ہے نا آپ لنک سے کال کرنا چاہیں جو لنک کو جانتے ہیں لنک سسٹم ہمارے پاس ہے اس سے بھی کال کر سکتے ہیں اور واٹس اپ سے بھی کال کر سکتے ہیں اور آپریٹر کے تھرو سے بھی اگر چاہیں تو کال کر سکتے ہیں ٹھیک ہے عزیزوں ہم ہر طرح سے آپ کی خدمت میں آزر آ جاؤ جناب یہ پہلے کالر ہیں السلام علیکم بھائی صاحب السلام علیکم بات کریں وعلیکم السلام میں راول پنڈی سے اسلام آباد پنڈی سے پہنچ نہیں ہو سکی میں بزی تھا تو میرا جو ہے مجھے نہیں پتا کیا ہوا ہے وہاں یہ پتا کچھ نقصان وغیرہ کیا ہے تو کوئی خبر نہیں ہے اب ڈر گئے نا ابھی اعتراف نہیں کرنا چاہتے کہ آپ پکڑ لیں گے ڈر گئے جی جی جناب کیا جی حکم میں نے حکم کیا کرنا ہے آج ہماری ہم آپ کے بہت بڑے فین ہیں سارے پروگرام آپ کے دیکھتے ہیں ٹھیک ہے کچھ لوکل مناظرین سے آپ کا ایک مناظرہ ہوا تھا شاید یاد ہو آپ کو وہ سفیر الحسینی صاحب کے ساتھ جی سر تو اس کے اوپر ان کے بعد میں نے بھی آپ کے مناظرے کے اوپر ان سے بات کی تھی پھر وہ میرے سے بھی فرار ہو گئے ٹھیک ہے میری ان سے بات ہوئی تھی عویز شاہ میں بات کر رہا ہوں اور مجھے جانتے ہیں اچھے طریقے سے لوکل گروپ میں واٹس اپ گروپ میں اچھا کوششن میرا یہ تھا ابھی میں نے آپ کا سارا پروگرام دیکھا ہے آپ مجھے یہ بات بتائیں کہ میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ مجھے واضح طور پر یہ بات بتائیں کہ ہم وہ اپنا جو خمس کا مال ہے وہ ہم خود خرچ کریں یعنی کہ اپنے ہاتھ سے اسے ادا کریں یا مشتہدین کو نہ دیں کیونکہ ہم لوگ تو زیادہ سی بات ہے جدھر جو راول پنڈی کے لوگ ہے آپ نے اس جو ہے طا کیا تو

تو جن موارد پہ خرچ کرنا ہے میں نے آپ کو بتا دیا ابھی چار پانچ میں نے حدیث پڑھی ہیں نا پانچ دس حدیث پڑھی ہیں آپ اس کو اچھی طرح سے سوچ لیں آپ کی اپنی ذمہ داری ہے کہ آپ اپنی ذمہ داری سے کہ امام علیہ الصلاۃ والسلام کا مال وہ ان کی روشنی میں کہاں خرچ کرتے ہیں یا آپ کی اپنی ذمہ داری ہے آپ مشتد کو بھی دے دیں نا مشتد آپ کا وکیل ہوگا کہ وہ اس معاملات میں خرچ کریں اور پھر آپ کو حق بھی ہے کہ اس سے مطالبہ کریں کہ پوچھیں کہ آپ نے کیا اس مواد میں خرچ کیا ہے یا نہیں کیا اگر اس نے خرچ کیا ہے تو ٹھیک ہے اگر ان مواد میں خرچ نہیں کیا ہے یا آپ کو شک ہے کہ اس نے اس مبارد میں خرچ نہیں کیا ہے تو آپ کا ذمہ ساقیت نہیں ہے تو آپ کو دوبارہ پھر خوبص نکالنا ہوگا اس کو اچھی طرح, ये طرح ये سے سوچ رہا ہے ٹھیک ہے نا اللہ آپ کو جزائے خیر دے میرا یہ کوش سلامت رہیں زندہ رہا یا علی خدا حافظ سلام علیکم بھائی صاحب سلام علیکم بات کریں جناب وعلیکم السلام کیسے اللہ صاحب اللہ تعالیٰ کا احسان ہے آپ کون بول رہے ہیں بھائی صاحب میں گجرات سے عباس بول رہا ہوں گجرات انڈیا سے پہلے بہت بار یس یس بہت بار آپ سے بات ہوئی ہے میری چوتھی بار بات ہو رہی ہے خدا آپ کو عزت دے بھائی جی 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 میرے میرے چار سوالات ہیں اور ایک سجیشن ہے شارٹ شارٹ میں کرتے ہیں کیا نام مخالفین کے سوالات ہیں اور اس میں بہت ساری چیزیں کور ہو جائے گی تو جلدی جلدی بیان کر دیں گے تو اچھا رہے گا پہلا کوشچن میرا یہ ہے یہ مشتہد بننے کے لیے یہ کتنی کتابیں پڑھتے ہیں اور صحیح ترین پروسیس کیا ہے کیونکہ یہ بہت بڑی بڑی مجالس کرتے ہیں ہم یہ پڑھتے ہیں وہ پڑھتے ہیں تو دیکھیں دیکھیں مشتحد دین سمجھنے کے لیے کتابیں پڑھنے ضروری نہیں ہے جو یہ کہتا ہے دین سمجھنے کے لیے عربی جاننا ضروری ہے اچھی طرح سے عربی جاننا جو یہ نہیں پڑھتے عربی یعنی ہمارے مشتحد عربی اچھی طرح سے نہیں پڑھتے ہمارے حوزوں میں عربی جس طرح پڑھانی چاہیے اس طرح نہیں پڑھائی جاتی عربی تو اس کیونکہ وہ ایک آدھا ہے مثلا آپ غالب کا بھی شعر سمجھنا چاہیں تو اردو سیکھنا ضروری ہے ٹھیک ہے نا تو اسی طرح قرآن و سنت جو ہے وہ ہے ان کو سمجھنے کے لیے قرآن و سنت سمجھنے کے لیے عربی اور عربی کے محاورات یہ اس پہ کافی یہ آنا چاہیے تو اس میں مختلف کتابیں ہیں اس کو آپ پڑھ لیں تو وہ وہ ہمارے حوضوں میں وہ کتابیں اچھی طرح سے نہیں پڑھائی جاتی الظہر والے بہت اچھے پڑھاتے ہیں سعودی والے اچھے پڑھاتے ہیں اچھا وہاں پہ اگر پڑھے تو یہ یہ مقدمہ طے ہو جاتا ہے اس کے بعد جو ہے دیکھیں آه. اس کے بعد جو ہے اگر آپ قرآن اور حدیث پڑھیں کسی استاد کے پاس تو بہت جلدی بہت جلدی ایجی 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 آپ کو بہت ساری باتیں سمجھ آ جائیں گی ٹھیک ہے نا لیکن متحد بننے کے لیے متحد بننے کے لیے وہ ایسے یعنی مشتحک کیا چیز ہے یعنی علماء کے نظریات سمجھنے کے لیے یہ دو مختلف چیزیں ہیں دین سمجھنا اور چیز ہے اور علماء کے نظریات ان کی تھیوریز سمجھنا دوسری چیز ہے ان کے تھیوریز سمجھنے نی. کے لیے ان کی کتابیں پڑھنا ضروری ہے اور ان کی کتابیں ان کی کتابیں جو ہیں بہت مشکل زبان میں لکھی گئی ہے کیونکہ ہمارے علم علماء جو ہیں ان کو کوئی ٹریننگ تو نہیں ہے کہ آپ اس طرح سے لکھیں آپ یونیورسٹی میں جاتے ہیں وہاں پہ آپ کو ٹریننگ ہوتی ہے شروع دن سے آپ ایسیز لکھتے ہیں پیپر کرتے ہیں تو ہمیشہ آپ کی تصویر ہوتی ہے کہ آپ جملے کیسے لکھے ہیں وہ ایسے کیسے لکھتے ہیں مثلا وہ اور, اور, اور تیسز کیسے لکھتے ہیں وہاں پہ بہت آپ کی ٹریننگ ہوتی ہے لیکن حوزے میں تو اس طرح کی کوئی ٹریننگ نہیں ہوتی اور یہ سب ہمارے اکثر علماء جو ہیں غیر عرب ہیں اور یہ لکھتے عربی میں اور یہ عربی کے محاورات وغیرہ صحیح طرح سے نہیں جانتے تو ان کے عبارات بہت عجیب و غریب ہوتے ہیں اور ان کے مقاصد کو ان کے عبارات سے سمجھنا کافی مشکل کام ہوتا ہے اور ان کی تھیوریز بھی کم نہیں ہیں ان کے نظریات بھی کم نہیں ہیں <سلام> تو یہ ان کے اپنے نظریات کو مشکل الفاظ میں پرانے زمانے <سلام> کے ان کے اپنے محاورات میں لکھیں تو ان کو سمجھنے کے لیے بہت ٹائم لگتا ہے تو یہ بات ان کی صحیح ہے کہ مشتہد بننے کے لیے بہت ٹائم لگتا ہے بہت ساری کتابیں پڑھنی <سلام> پڑتی <سلام> ہیں اور بہت محنت کرنا پڑتا ہے لیکن یہ سمجھ لیجیے کہ مشتحد <سلام> مشترک بننا کیا ہے مشتد بننا یعنی علماء کی نظریات کو سمجھنا علماء ان <سلام> ان ان نظریات کا دین سے تعلق ہے ہی نہیں ان نظریات کا دین سے تعلق ہے ہی نہیں یہ مزے کی بات یہ ہے ٹھیک ہے نا تو اس کو سمجھنے کے لیے بہت محنت کرنا پڑتا ہے بہت پڑھنا پڑتا ہے بات ان کی صحیح ہے لیکن یہ ایک عمر کا زیادہ اصل دین جو ہے قرآن ہے اور سنت ہے قرآن اور سنت یہ سمجھنا کہ اگر انسان کے پاس اچھا استاد ہو اچھی طرح سے ایکسپلین کر دے تو وہ اس کا سمجھنا ٹائم نہیں لگتا وہ بہت آسان ہے جی سر جی اور دوسرا کوششن یہ مشتحدین کا لائف سائیکل کیسا ہوتا ہے اور یہ اپنی پوری زندگی میں آخر کرتے کیا ہے جب اگر یہ مشتحد بن جاتے کوئی بیس سال میں بنا کوئی دس سال میں بنا کوئی تیس سال میں بنا اور کوئی سترہ سال میں بنا سیون زیرو تو ان کا لائف سائیکل ہوتا ہے اور یہ کرتے کیا ہے لائف میں مطلب ان کا مقصد جو ہیں وہ مرجے نہیں بنتے یعنی جی جو جی حوضے میں جاتے ہیں پڑھتے ہیں پڑھاتے ہیں پڑھتے ہیں, پڑھتے ہیں, پڑھتے ہیں, پڑھتے ہیں, پڑھتے ہیں پڑھاتے ہیں وہ مثلاً گھر جاتے ہیں وہ گھر جاتے ہیں پھر مسجد جاتے ہیں جیسے وہ تھوڑا سا پیسہ ان کو ملتا ہے مرضی سے تنخواہ ملتا ہے اسی سے گزارا کرتے ہیں تو بہت فقر کی حالت ہاں غریبی کی جی حالت اکثر کے لیے اکثر کے لیے تو اسی پہ ان کا گزار... لیکن ان کے پاس کہیں جانا بھی نہیں ہوتا نا کہاں جائیں تو کہاں جائیں یعنی وہ اگر واپس اپنے شہر میں آ جائیں تو کوئی ان کا کوئی پوچھتا بھی نہیں انہوں نے کوجز پڑھنا آتا ہے کچھ بھی نہیں آتا ان کو تو کیونکہ یہ <سؤال> یہ خطابت کا فن یہ اور ہے حوضے میں تدریس اور مدرسی کا فن اور ہے یہ دونوں اس میں کوئی تلازم نہیں ہے بہت سارے حوضے میں بڑے بڑے مدرس ہیں وہ, وہ معاشرے میں وہ نہیں آ کے نہیں لڑ رہ سکتے کیونکہ وہ گزارا نہیں ہوگا ان کا کیونکہ وہ خطابت نہیں ان کے پاس یا ان کا جو قوم ہے ایسے ایسے قبیلے سے ہے کہ وہاں پر فرض کریں کہ وہاں پہ وہ سپورٹ نہیں کر سکتے اس شخص کو مجھے تو مجھے مجھے یہ حوضے میں رہتے ہیں تو پڑھتے ہیں پڑھاتے ہیں پڑھتے پڑھاتے ہیں اس میں سے کچھ مشترد بن بھی جاتے ہیں کچھ مشتد نہیں بنتے ہیں. تو پھر وہیں پر وہ زندگی گزر جاتی ہے ان کی کچھ نہیں ہوتا پھر وہ موت آ جاتی ہے ختم اگر کوئی ان میں سے مرجہ بن جاتا ہے تو اس کا طریقہ کار ہوتا ہے کہ یہی جو پڑھاتے ہیں پڑھاتے ہیں علم زیادہ علم کی مرجے کے لیے زیادہ علم کی ضرورت نہیں ہے مرجے کے لیے زیادہ پیسے کی ضرورت ہے کہ اگر آپ کو کہیں سے سپورٹ مل جائے سیاسی طور پر یا کسی رشتہ داری کے طور پر پیسے مل جائیں تاکہ آپ اپنا دفتر کھول دیں اور کچھ ملازم رکھ دیں اور حوضے میں پیسہ خرچ کرنا شروع کر دیں طالب علموں کو آپ پیسے دے دیں طالب علموں کو جب پیسے सही دینا सही شروع, شروع کر دیں آپ نے تنخواہ دینے شروع کر دیں تو آہستہ آہستہ آپ کا نام مرجے کے نام سے آپ مشہور ہو جائیں گے پھر لوگ بھی آپ کو خمس دیں گے یعنی پہلے آپ کو کچھ انویسٹمنٹ کی ضرورت ہے آپ انویسٹمنٹ کر دیں تاکہ آپ مرجہ بن جائیں نا پانچ لاکھ دس لاکھ بیس لاکھ ہاں بہت بہت پیسے لگا دیں اس میں تین چار پانچ سال لگتے ہیں تین چار پانچ سال میں اگر آپ کامیاب رہے اور آپ نے کانٹیکٹس اپنے نے بنا دیے اور آپ مثلا دوسرے مولیوں نے آپ کی حمایت کی تو پھر خمس آنے شروع ہو جائیں گے وہ پیسہ بہت زیادہ ہے تو یہ اور بہت, بہت سارے لوگ یہی کرتے ہیں نا کہ وہ ادھر ادھر سے پیسے لے کے وہ جیسے کاروبار ہوتا ہے مثلاً شروع میں دکان جو ہے وہ اس پہ چلتا ہے نا نقصان پہ چلتا ہے آپ آپ نے کوئی ہوٹل کھول دیا ریسٹورینٹ کھول دیا شروع میں تو کوئی نہیں آتا وہاں پہ تو شروع میں تو آپ کو تنخواہ دینا پڑے گا شاگردوں کی اور دینا ہوگا ایک سال سال دو جب کاروبار اچھا ہوگا تو پھر پیسے بہت آئیں گے تو بھی یہی ہے مرجعیت بھی یہی ہے مرضی یہی ہے کہ آپ شروع میں آپ کو انویسٹمنٹ کی ضرورت ہے اگر آپ کی مرضیت بن گئی تو پیسے بے شمار آئیں گے اگر نہیں بنی تو کچھ بھی پھر وہی بس اپن سے ہیں نقصان میں کاروبار جا رہا ہے جی yeah. okay. جزاک اللہ تیسرا کوششن یہ جو مشتحد ہوتے ہیں ان کی مسائل ہوتی ہے تو وہ لکھتے کیسے ہیں کیا وہ پیسٹ ہوتا ہے اور بولتے ہیں کہ اہل خبرگان یا کسی کی پروسیس ہوتی ہے تو وہ ڈیپ پروسیس اندر کی کیا ہوتی ہے کیونکہ بہت سارے آرٹیکل میں لانگ لانگ ہے تو اس کی پروسیس کیا ہوگی اگر ایزی طریقے سے سمجھانا ہو عوام الناس کو تو وہ کیسے کمپلیٹ ہوتا ہے کیسے سب سے پہلے آیت اللہ بروجردی کے توزیع المسائل بنی ہے وہ ایک مولوی ابھی جس نے توزیع المسائل لکھا تھا نا آیت اللہ برو جردی کے لیے وہ ابھی مرا ہے ایک دو ایک سال پہلے مرا ہے آیت ایتلابر جردی نے خود نہیں لکھا تھا ایک مولوی نے اس کے اس کے فتویب کی کتاب لکھی اس کا نام اس نے توزیع المسائل رکھا پھر وہ بہت ہو مقصد اس, ت... اس کی تصحیح کرتے رہے تصحیح کرتے رہے دوسرے مولوی جو آتے ہیں نا وہ اسی کی کاپی پیسٹ ہوتی ہے اس میں سے کچھ تبدیلیاں لاتے ہیں اور تبدیلیاں لاتے ہیں تو اسی کو پیس کا چھاپتے ہیں حق یعنی 99 فیصد ایک ہی چیز ہوتی ہے 95 99 فیصد ننانوے فیصد تبدیل مسائل سب ایک ہی ہوتا ہے جی ہاں جی جی صحیح اور یہ فکر اہل البیت علیہ السلام سکھنے کے لیے کون کون سی کتاب شیعہ نے علیہ السلام پڑھ سکتے ہیں وہ جیسے فسائل الشیعہ بحر الانوار فکر الرزا یہ سب تو ہے لیکن اگر زیادہ فکر میں ڈیپ ان کو سٹڈی کرنا ہو تو وہ کون کون سی کتاب کی طرف اور رجوع کر سکے ہیں دیکھیں سب سے بہترین کتاب ہے کتاب ہے اس فروع کافی فروع کافی اس کے بعد ملا okay. حضرالفقی uh -huh. یہ دو کتابیں ان... ان... یہ uh -huh. کتابیں سب سے ڈیپ ہیں بہترین ہیں فقر رضا کوئی اتنی اچھی کوئی خاص uh -huh. بات نہیں ہے اور وسائل بھی اچھی کتاب ہے لیکن اس میں کٹنگ بہت ہے بہترین کتاب اس فروِ uh -huh. کافی uh -huh. ہے اس کے بعد کتاب آ... ملائے حضر الفقی ہے uh -huh. استفبسار ہے ت... uh -huh. یہ چار کتابیں بہترین ہیں اور دوسری کتابیں اس کے کی... اس طرح جی اور ایک کوشچن یہ آپ نے اپنی فارسی لیکچر میں یہ کہا تھا کہ نماز اور روزہ جو ہے یہ مشتحد ہے وہ صحیح بیان کرتے ہیں تو وہ کس کنٹیکس میں صحیح بیان کرتے ہیں پڑے گا نماز روزے کے لیے اکثر مسائل میں نے فارسی ایرانی کالر آیا تھا وہ بھی, بھی میرے پاس کلپ موجود ہے. ون کر کی چینل ہے. اس ویڈیو موجود ہے سب دیکھ سکتے ہیں اس میں آپ نے کہا تھا کہ نماز اور روزہ ہے وہ ان میں صحیح نہیں ہے ان میں مطلب مطلب بولتے ہیں نا کہ اس میں زیادہ ملاوٹ نہیں ہے تو نماز اور روزہ صحیح بیان کرتا آپ نے کتاب کا نام لیا تھا وہ کتاب کا نام مجھے یاد نہیں وہ علامہ باقر مجیسی نے لکھی ہے صاحبِ درجاتِ ہے محمد باقر مجلسی کی اور کتاب ہے لوامع صاحب قرانی محمد یہ جی, محمد تقی نے ان کی بات کیا نا وہ تو حدیث हा. کی کتاب ہے اچھا مطلب اس میں نماز اور روزہ مکمل ہے اس پر عمل ہو سکتا ہے جی جی بالکل بالکل وہ وہ کیا ہے وہ وہ کتاب ہے حدیث کی کتاب ہے وہ وہ ملایا زرقی کی شرح ہے صحیح صحیح اور اب بس ایک میں کی اگا اب نماز اور روزے پہ بھی شروع کر دے جو فارسی میں اور عربی میں آپ نے کیا ہے ٹھیک ہے نا یہی سجیشن تھا میرا, <laughs> okay, okay. Okay, میرا بہت بہت شکریہ گیارہ بہت بہت شکریہ سلام علیکم بھائی صاحب بات کریں علیکم سلام اللہ علیہ صاحب آپ کے بیانات سنتا ہوں میں بہت کچھ معلومات حاصل ہوتے ہیں میں شیعہ محمد صادق میرا نام ہے اور مجالی سے بھی جب جب پڑھ لیتا ہوں اور قرآن کے متعلق جو آپ سے پوچھتے ہیں میرے سے بھی پوچھے تھے یہاں اہل حدیث اہل سنت بھی ہے وہ پوچھتے ہیں تو پھر قرآن ایک موجوزہ ہے جیسے ہم جو ہے لیٹر آگے سے پیچھے تک پڑھتے ہیں پیچھے سے آگے نہیں پڑھ سکتے لیکن قرآن کے سورے اور آیات آگے پیچھے ہوئے ہیں مجوزہ ہے تو معصومین ان کے فضائل میں کوئی فرق نہیں پڑا اسی قرآن کو مانو اگر دو قرآن ہوتے تو مسلمانوں میں اختلاف ہوتا اب تمام مسلمانوں کا قرآن جو ہے ایک ہی ہے اسی وجہ سے اس میں اہل بیت فضائل کا ہی ذکر ہے قرآن مجید میں हुँ. ویسا میں جواب دیا پھر آپ کی تقریر سن کے بھی مجھے اطمینان تقریر کے متعلق کچھ آپ مشورہ دے سکتے ہیں تو پوچھتے ہیں میں بولوں گا جی سر جی جناب بسم اللہ کریں ہاں تقریر کے متعلق کیا فرمانا چاہتے ہیں میں آپ کچھ بیانات تھوڑے سنیا میں آپ کے بیانات ہے ٹی وی میں جی سر سنوں گا تو آپ میں حضرات بھی پوچھتے ہیں مسئلہ مجھے آپ کی سوال سمجھ نہیں آئی تقلید کے متعلق اگر شیعہ حضرات آپ سے سوال کریں تو کیا آپ کچھ اس میں مشورہ دیتے ہیں نا تو हुँ. کیا کہوں اس کے مطالق؟ تو تقلید کے متعلق میری جو تقریرات ہیں وہ آپ سن لیں تو تقلید جو ہے وہ یہ ہے کہ مجتہدین کے اقوال لوگوں کے لیے حجت ہے تو یہ غلط طریقہ کار ہے جو حجت ہے हुँ. وہ قرآن ہے اور سنت ہے اور علماء, بار. علماء بار. کا کام ہے علماء بار. کا کام ہے کہ اچھی طرح سے قرآن اور سنت کو عوام کے لیے بیان کریں حادیث کو بار. عوام کے لیے بیان کریں اور احادیث علماء کے فتح سے زیادہ آسان ہیں اور علماء کے فتوی میں جو تفصیلات ہیں جو مشکلات ہیں جو بہت ہی سخت گیری ہے وہ احادیث شریفہ میں نہیں ہے اور احادیث کے متون علماء کے اقوال کے متون سے زیادہ آسان ہیں لیکن لیکن عام آدمی حدیث نہیں پڑھ سکتا تو ضروری یہ ہے کہ علماء کرام بجائے یہ کہ لوگوں کو علماء کے اقوال اور ان کے فتوا سناتے ہیں امیہ ابرار علیہ السلاط وسلم کے احادی سے متحرہ اور احادی سے نورانیہ لوگوں کو سنائیں اور سمجھائیں ٹھیک ہے نا تاکہ لوگ کس پہ عمل کریں لوگ ثقلین پہ عمل کریں ثقلین کے اقوال پہ عمل کریں اہل بیت طاہرین علیہ وصلاط وسلام کے اقوال پہ عمل کریں مولا حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام کس طرح وضو لیتے تھے امام باقر علیہ السلام کس طرح وضو کرتے تھے اسی طرح ہم وضو بنائیں اسی طرح ہم وضو لے لیں نماز اسی طرح روزہ اسی طرح بقیہ احکام اسی طرح تو فی الحال جو ہے شیعہ شیعہ لوگوں کا کیا طریقہ کار ہے شیعہ لوگوں کا طریقہ کار یہ ہے کہ ہمیں حدیث سے کام نہیں ہے امام صادق علیہ صلاحات وسلم کس طرح وضو بناتے تھے ہمیں اس سے کام ہی نہیں ہے ہم دیکھتے ہیں کہ مراجع نے کیا لکھا ہے تو یہ طریقہ کار جو ہے ایک بدعت ہے یہ بدعت ہے اہل بیت علیہ السلام نے اس کا حکم نہیں دیا ہے یہ طریقہ کار جماعت مخالفین کا ہے کہ وہ انہوں نے اپنے علماء کو اپنے امام بنائے ہیں وہ اپنے علماء کو علم تاہرین علیہ السلام کی جگہ اپنے علماء کی اتباع کرتے ہیں تو شیعہ بھی یہ طریقہ کار شروع کیا ہے یہ طریقہ کار بدعت ہے اور یہ گناہ ہے اور اس کو ترک کرنی چاہیے ٹھیک ہے بھائی ہاں اس میں کچھ یہ کہتے ہیں کہ سنتی چیزوں میں تھوڑا اختلاف ہوتا ہے اس کے لیے جو ہے ہم مرجے کے طرف جو ہے غور کرنا چاہیے جیسے سنت سنت میں کبھی سنتی مسائل میں جی تو آپ کی خدمت میں میں نے آپ کو جواب عرض کیا ہے ٹھیک ہے نا بھائی بہت مہربانی آپ کی میرے عزیز اللہ آپ کو عزت خدا سلام تھی دیں تھینک یو سر تھینک یو تھینک یو شکریہ بہت السلام علیکم السلام علیکم بھائی صاحب السلام علیکم بات کریں بھیا اچھا شیخ آپ سے نا کچھ ذاتی نوعیت کے سوالات کر سکتا ہوں اجازت ہو تو نہیں جناب ذاتی سوالات کی اجازت نہیں ہے پہلے سلام تو کرو نا بھائی سلام علیکم سلام تو میں نے کیا نا آپ سلام علیکم اچھا سنائی نہیں دوبارہ کر لیتے ہیں سلام علیکم جی ہو اصل میں کال ایک دم بات ہو رہی تھی جعفر بھائی سے تو وہ کنوارٹ ہوگی آپ کی طرف کوئی بات نہیں آپ اپنی ذاتی کہانیاں سنا دیں ہم سنیں گے شوق سے لیکن ہمارا ہم بھی آپ کو سنتے ہیں آگا آپ کو سنتے ہیں ٹھیک ہے تو چلیں نہیں بالکل ذاتی نویت کا نہیں کرتا ہوں ایک ریلیٹڈ ہی ہے اچھا یہ آپ مشتہدین کو کافی دوتے ہیں نا یہاں تو ہم نے جو دور کیا ہے آپ کی تقریر میں اس میں آپ صادق شرازی صاحب اور کیا کہتے ہیں جو عراق کے بشیر نجفی صاحب ان کے بارے میں بڑا نرم رویہ ہے آپ کا نا ان کا نام بھی نہیں لیتے آپ اور... صادق, ا... صادق شیرازی کو ہمیں ہمیشہ ڈانٹتے ہیں بھائی ڈانٹتے ہیں صادق شیرازی کے خلاف میرے, میرے میں تقریرات ہیں محمد شیرازی صادق شیرازی کے خلاف ایسی کوئی بات نہیں ہے اچھا اور آ, اچھا آگا یہ اس میں بھی ایک نوٹ دیتے جائیں کہ سنا ہے کہ آپ کا ان سے اچھا ریلیشن تھا پہلے جو کہ آپ نہیں ہے کس کے ساتھ صادق صاحب اور ان کے کے گروپ نہ کبھی ملاقات ہوئی ہے کبھی اس سے فون پہ بات نہیں ہوئی کبھی ان لوگوں نے بہت چاہا یعنی صادق شیرازی کے گروپ نے بہت چاہا کہ ہمیں وکالت دے دیں لیکن ہم نے کبھی کبھی ان کو گرین لائٹ نہیں دیا ان لوگوں اچھا اس طرح ہے کہ میں نے نا آپ کے سارے لیکچر سنے ہیں جس میں آپ نے صاحب سے بھی گفتگو کی ہے ابھی پیچھے شہباز بھائی اور یہ کیا کہتے ہیں مولانا ابوالحسن متحری صاحب سے آپ کی گفتگو بڑی لمبی چلی ہے ٹھیک ہے اس کو بھی میں نے غور سے سنا ہے چند نکات جو میں <سلام> نے نوٹ کی ہیں اس میں اس پہ میں, میں تھوڑی سی آپ سے ڈیٹیل مانگنا چاہتا ہوں وہ بیسیکلی جو تقی ہاشمی صاحب تھے وہ تو یہ بتانا چاہ رہے تھے کہ بھائی یہ واجب ہی نہیں ہے اس کو واجب کہتے ہی نہیں ہے نا شریح طور پہ اختیاری عمل ہے کیا واجب کیسے اختیار کیا مطلب شرن واجب تو نہیں کہا رہا تھا کہ مطلب فلاں حدیث ہے آپ کہتے ہیں حدیث لائیں کہ اس کی وجوب پر تو وہ کہتے ہیں ہم شرن واجب بھی نہیں کہتے تو شرن واجب کہیں تو پھر ہم حدیث لائیں نا یہ تو اس طرح مباہ عمل ہے جس طرح باقی بہت سارے عمل ہیں بدعات یہ اسی کو کہتے ہیں نا کہ ایک چیز کی حدیث نہیں ہے آپ اس کو دین میں داخل کر دیتے ہیں کہتے ہیں یہ واجب ہے تقلید کو واجب تو کہتے ہے نا یہ تو آپ نہ کہیں کہ واجب نہیں ہے وہ تو یہی کہتا ہے کہ یا اشتہاد واجب ہے یا احتیاط واجب یا تقلید اجتہاد تو عام آدمی تو اشتہاد کر نہیں سکتا احتیاط بھی نہیں کر سکتا تو اس کے لیے ایک ہی راستہ بچ گیا تقلید تو یہ تو نہ کہیں کہ تقلید یہ واجب آپ نہیں نہیں کہہ رہے کر سکتا وہ ممکن ہے کچھ لوگ کر سکتے ہوں، احتیاط کر سکتے سکتے احتیاط وہ بھی وہ بھی تقلید ہی ہے نا جو عام آدمی جو احتیاط کرتا ہے یعنی وہ مختلف مراجع کے اقوال لے لیتا ہے ان میں جمع کر لیتا ہے مثلا ابھی میرے ہاں. زمانے میں وہی خوراسانی ہے استانی ہے گل پائے گانی فلان, فلان میں ان سب کے اقوال پہ عمل کرتا ہوں ان میں سے جو مشکل ہوگا جو سختر ہوگا اس پہ عمل کروں گا اس کو کہتے ہیں احتیاط یہ احتیاط یہ بھی تقلید ہے یعنی آپ حدیث پہ عمل نہیں کرتے آپ علماء کے اقوال پہ جو مشکل ترین ہے جو سب سے احتیاط کے موافق ہو اس پہ عمل کریں گے یہ یہ بھی اچھا ساب... یعنی آپ سب کی تقلید کر رہے ہیں اچھا اس میں تو ایسا بھی ہے نا کہ اب اتنا عرصہ ابھی کچھ عرصے سے نا مطلب بتا... کنورٹ ہو رہی ہیں کتابیں اردو میں اور دیگر زبانوں میں پہلے تو عربی یا فارسی کیونکہ ان کا قدیم علمی سرمایہ تھا تو اس میں تو کتب مل جاتی ہیں لیکن جو اردو کے یا دیگر زبانوں کے لوگ تھے تو وہ بیچارے پھر علماء کے ہی پیچھے رہے نا تو اس میں انہوں نے تو جیسا کہا ویسے ہی ہوا لیکن ابھی آپ جو باتیں کرتے ہیں جیسے آپ کہتے ہیں کہ حدیث جو ہے اس کا اس دور میں یہ مفہوم نہیں تھا جیسے آپ متحری صاحب سے گفتگو کر رہے تھے تو آپ کہہ رہے تھے افتتاح یا فتویٰ اس دور میں اس کے یہ معنی نہیں تھے جو آج کل لیے جاتے ہیں جی تو اس کا ریبرٹل یہ بھی آتا ہے کہ آج کے دور میں جو عرفان یا جو ان چیزوں کی طرف لوگ جاتے ہیں تصوف کی طرف تو ان کا بھی تو وہ معنی نہیں ہے جس سے اہل بیت نے روکا ہے تو اس پہ پھر آپ کیوں سختی کرتے ہیں تو یہ تو اس کا اس کا تعلق تقلید سے نہیں ہے اگر آپ کہتے ہیں کہ دیکھیں عرفان یہ تو ان کا ایک بہانہ ایک جھوٹا بہانہ اس پہ ہم نے بہت بات کیا خمینی صاحب کے کتاب میں ان کا جو دروس ہے فلسفہ ہے وہ بخوبی تصوف اور عرفان کے درمیان فرق کے درمیان وہ بات کرتے ہیں کہتے ہیں کہ وہ ان کے نزدیک خمینی صاحب کے نزدیک جو ہے تصوف عرفان سے تر ہے یعنی صوف عارف جو بہت ترقی کر جاتا ہے تو صوفی بن جاتا ہے ٹھیک ہے نا تو ان کے نزدیک تصوف اور عرفان میں دویت نہیں ہے عرفان کا جو نچوڑ ہے عرفان کا جو مرکز ہے عرفان کا جو اعلیٰ مدارج ہے اس کو تصوف کہتے ہیں لیکن عوام میں یہ ہمارے جو صوفی حضرات ہیں شیعہ تشیوں میں جو صوفی ہیں وہ اپنے آپ کو عوام میں عارف کہتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم صوفی نہیں عارف ہیں لیکن جب ان کے کتب میں جائیں نا وہ کتب جو یہ مدارس میں پڑھاتے ہیں یہ کتب جو عوام کو نہیں دکھاتے عوام سے چھپاتے ہیں اس میں واضح طور پہ وہ کہتے ہیں وہ یعنی کہ اس میں کوئی کوئی یہ جیسے میں کہتا ہوں ابھی دن دن ہے یا رات ہے یہ سورج آم. ہے اس طرح واضح طور پہ وہ کوئی فرق ہی نہیں تصوف میں اور عرفان میں ان کے نزدیک بلکہ اصل اصطلاح تصوف ہے اصل اصطلاح علمی اصطلاح تصوف ہے یہ عرفان صرف ایک تقیہ ہے عرفان ایک صرف تقیہ ہے شیوں کے درمیان کیونکہ تشیع میں ائمہ تاہرین علیہ السلام والسلام اسی لفظ کے ساتھ صوفی لفظ کے ساتھ لعنت صادر ہے حدیث میں ان کی لعنت صادر ہے تو وہ شیعوں کے درمیان منہ دکھانے کے تو رہے نہیں تو شیوں کے درمیان یہ تقیہ کے طور پر وہ وہ بھی صرف عوام میں صرف عوام میں کہتے ہیں کہ, کہ, کہ ہم صوفی نہیں عارف ہیں لیکن ان کے اپنے کتب میں جب جاتے ہیں تو وہاں پہ بات بہت کھلی ہے وہاں پہ کوئی تقیہ کچھ بھی نہیں وہاں پہ واضح طور پر اصل لفظ کیا ہے اصل لفظ تصوف ہے عرفان لفظ کو پھر وہاں پہ چھوڑ دیتے ہیں ٹھیک ہے تو یہ بات ہے ٹھیک ہے اور پھر یہ کہہ دینا یہ کہہ دینا کہ یہ وہ تصوف جو امہ علیہ السلام لانت کی ہے وہ ہماری والی تصوف نہیں ہے یہ بھی ایک بکواس ہے ایک جھوٹ ہے ان کے جو تصوف وہی تصوف ہے ان کے سلسلے مشائق ان کے عقائد بلے وغیرہ یہ ابن عربی کی جتنی وہ تک، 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 تکریم کرتے ہیں اس کو شیخ اکبر کہتے ہیں مثلا خمینی صاحب کا جو عرفان ہے وہ سو فیصد سو فیصد یعنی ایک ایک فیصد بھی مختلف نہیں ہے ابن عربی کے عرفان سے ابن عربی کے تصوف سے وہ پورا ایک تابع ہے ایک ایک مقلد ہے ایک پروموٹر ہے اپنی کتابوں میں ابن عربی کے افکار کا اس میں فرق ہی نہیں ہاں ایک فرق ہے کہ ابن عربی اہل علیہ السلام والسلام کا اتنا نام نہیں نام لیتا ہے کم نام لیتا ہے خمینی صاحب یہ شیعہ ذرات جو ہیں یہ زیادہ نام لیتے ہیں کہ کہتے ہیں کہ علیہ السلام بھی یہی فرماتے ہیں یعنی ابن عربی کے قول کی وہ تائید کرتے ہیں بس صرف فرق یہی ہے کہ یہ شیعہ قالب میں ظاہر ہوئے ہیں اور ابن عربی جو ہے عمری قالب میں ظاہر ہوا ہے جی ہاں اچھا اشتہاد کا آپ باطل سمجھتے ہیں یا اجتہاد بال رائے کو باطل سمجھتے ہیں دیکھیں اجتہاد کوئی شرعی کوئی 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 اصطلاح نہیں ہے اشتہاد اشتہاد شرعی اصطلاح نہیں ہے شرعی جو اصطلاح ہے رائے ہے رائے الشتہ بالرائے یا وہ بھی رائے رائے جو ہے یہ باطل ہے رائے باطل ہے یعنی وہ چیز جو قرآن میں سنت میں نہیں ہے اہل بیت علیہ السلام نے نہیں فرمایا ہم اپنے عقل سے اس کو دین میں داخل کر دیتے ہیں کہتے ہیں یہ واجب ہے یہ حرام ہے کیونکہ عقل نے کہا ہے ہماری فکر نے کہا ہے ٹھیک ہے نا تو یہ چیز یہ اس شدید منع ہے اہل بیت علیہ السلام کے نزدیک اور اور شریعت میں اہل تاہرین علیہ السلام کے احادیث میں بر برائے یہی ہے بر برائے یہی ہے کہ جو قرآن و سنت میں نہیں ہے لیکن ہمارے زمانے میں اشتہاد کس کو بولتے ہیں اشتہاد اس کو بولتے ہیں کہ آپ بعض مسائل میں قرآن و سنت سے لے لیں بعض مسائل اپنے جیب سے بنا دیں تو پرانے زمانے میں اس کو نہیں کہتے تھے اس طرح پرانے زمانے میں وہ جو نس سے کہتے تھے وہ نس تھا وہ اشتہاد نہیں تھا مثلا ابو حنیفہ نے جتنے فتوے قرآن و سنت کے روح سے دیے ہیں وہ اشتہاد نہیں ہیں وہ تو سنت میں موجود ہے اس کی اشتہاد نہیں ہے اچھا جو مسائل قرآن و سنت میں نہیں ہے اس نے قیاس یا یا استحسان یا مسلحت دے کر یا اس کی عقل میں کوئی بات اچھی آج لگی ہے تو اس نے جو فتوے دیے ہیں وہ اشتہاد ہے ٹھیک ہے نا تو تو ہم کس کو باطل سمجھتے ہیں کیونکہ ہمارے ہاں جو موجودہ فقہ ہے موجودہ فقہ ہے یہ ایک, ایک ایک معجون ہے ایک ایک وہ پاکستان میں بناتے ہیں نا جوس مختلف جوس میں لا کر آپ کو دیتے ہیں ایک ملک شیک ہے یہ ایک ملک شیک ہے باطل کا اور حق باتوں کا کچھ اس میں حق ہیں جو قرآن و سنت سے لی گئی اور بہت ساری باتیں جو باطل ہیں اور کیوں کہ ہمارے علماء جو باتیں قرآن و سنت سے بھی لیتے ہیں کیونکہ ان کی تخصص نہیں ہوتی کیونکہ ان کا عمر ضائع ہو جاتا ہے اپنے مصطلحات سمجھنے میں اور اپنی آرا سمجھنے میں تو یہ قرآن و سنت کے اصطلاحات نہیں سمجھتے تو بہت ساری باتیں یہ جو قرآن و سنت سے بھی لیتے ہیں ان میں خطا بہت کر جاتے ہیں بہت غلطیاں کر جاتے ہیں اور فاحش غلطیاں کر جاتے ہیں تو یہ جو ہے ہمارے موجودہ دور کا اشتہاد جو ہے نا یہ حق و باطل کا ایک مجموعہ ہے وہ وہ اجزاء جو صحیح ہیں وہ صحیح ہیں وہ, صحیح ہیں وہ اجزاء جو باطل ہیں باطل ہیں لیکن طریقہ کار غلط ہے طریقہ کار غلط ہے انسان کو دین سمجھنے کے لیے دین سمجھنے کے لیے دین کا ماخذ جو اصل دین ہے اس کے سوا دین ہی نہیں ہے وہ کیا ہے وہ اہلوید علیہ السلام کے فراہمی اہل بیت علیہ السلام کے فرامین وہ, وہ اچھی طرح سے سمجھنا چاہیے وہ سیکھنا چاہیے باقی علماء کے آراء یہ, یہ, فضول ہیں یہ اس کا فائدہ نہیں ہے یہ آپ عمر ضائع کرنے والی باتیں ہیں اس میں اس میں ایک بات تو یہ ہے نا کہ جو آپ کرتے ہیں کہ یہ علماء کی رائے ہے لیکن جو اشتہاد کے ماننے والے وہ یہ بات نہیں کرتے وہ کہتے ہیں یہ علماء کی رائے کہ آس کو ہم حرام سمجھتے ہیں جیسا کہ جتنے بھی آپ کے ساتھ آئے ہیں یا کال پہ ان سب نے یہی کہا ہے کہ بھائی علماء تو اس کو حرام سمجھتے ہیں کہ آس کو بھی اور رائے کو وہ جو کچھ مفہوم پیش کرتے ہیں آدیس کا وہ بیان کرتے ہیں اچھا آدیس کا نہیں دیکھ تو بات ہے کہ یہ چھوٹ کہتا ہے پہلی بات یہ ہے کہ قیاس کرتے ہیں اور صرف صرف یہ نہیں کہ صرف قیاس حرام ہے اگر قیاس نہیں کرتے تو آپ عقل سے کچھ ملا سکتے ہیں دین میں جو قیاس نہ ہو رائے کی رائے جو ہے کا مطلب قیاس نہیں ہے رائے کے اقسام میں سے یعنی فکر ہم اپنی فکر سے ایک بات بناتے ہیں اس کی اقسام میں سے ایک قسم قیاس ہے ٹھیک ہے نا کہ ہم ایک مسئلہ ہے اس پہ حدیث ہے دوسرا مسئلہ ہے اس پہ حدیث نہیں ان میں ایک تشابہ ہے اس تشابہ کے بنا پر ہم اس حکم کو یہاں پہ ایک حدیث نہیں اس پہ سرایت دیتے ہیں اس کو بولتے ہیں قیاس یہ قیاس رائے کے اقسام میں سے لیکن اس پہ منحصر نہیں ہے رائے وہی ہے جو ہمارے علماء کرتے ہیں نا ابھی ابھی کہتے ہیں کہ مسئلہ مشتد پہ مکلف پہ واجب ہے کیا اشتہاد کرے یا تقلید کرے یا احتیاط کرے یہ رائے ہے اس کی کوئی حدیث نہیں ہے اس کی کوئی بلکہ یہ حدیث کے مخالف ہے ہاں حدیث کے مخالف ہے حدیث میں ہے کہ تم اہل بیت علیہ السلام کی اتباع کرو احادیث کی اتباع کرو ٹھیک ہے نا تم تم نے یہ کہاں سے لکھا ہے کہ یا تم اشتہاد کرو یا تقلید کرو یا احتیاط کرو یہ رائے ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے اس میں اس میں قیاس نہیں ہے قیاس اس مسئلے میں نہیں ہے لیکن رائے تو ہے نا تو اپنے اپنی فکر کو دین بنا دیا ہے ایک چیز جو اللہ نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں فرمایا تم اس کو دین میں داخل کر دیتے ہو ٹھیک ہے نا بھائی جی جی اچھا آپ کہہ رہے ہیں کہ عقل کو شامل نہیں کر سکتے لیکن عقل تو اہم جز قرار دیا ہے نا دین میں آپ احادیث پہ پورا باپ ہے اصول کافی میں عقل پہ اور بھائی وہ عقل عقل حق اور باطل کی پہچان کے لیے نا عقل کے سامنے دو چیزیں رکھ دیں نا دو چیز امیر المین علیہ السلام کی امامت اور ابو بکر عمر کی امامت رکھ دیں تو عقل فوراً کہہ دے گی کہ یہ حق ہے یہ باطل ہے عقل عقل جن چیزوں کو سمجھ سکتی ہے وہ اس میں حجت ہے لیکن جو چیزیں عقل نہیں سمجھ سکتی جن چیزوں سے منع ہے جن چیزوں سے منع ہے کہ مثلا ہم خمس کس کو دے دیں کہاں پہ خرچ کر دیں یہ مثلا ہم اپنے آپ سے بنا دیں عقل سے بنا دیں یہ نہیں بن سکتی عقل سے اس کے حدیث کی ضرورت ہے کہ ہم خمس کہاں پہ خرچ کریں ٹھیک ہے نا عقل خود آپ کو کہہ دے گی عقل کے ساتھ اگر آپ انصاف کر دیں عقل آپ کو بتا دے گی کہ مجھے یہ مسئلہ نہیں سمجھ اس کے لیے حدیث کی ضرورت ہے ہم وضو کس طرح بنائیں مثلاً یہ عقل سے نہیں سمجھ آتی مشرد کا قول حجت ہے یہ عقل کے خلاف ہے یہ آدمی غیر معصوم ہے غیر معصوم کیسے ہو سکتا ہے اس کے ہر بات میرے لیے حجت ہو ہو سکتا ہے اس نے خطا کیا ہو ٹھیک ہے نا اس کی وہ بات جو قرآن کے موافق ہے سنت کے موافق ہے وہ سچ ہے باقی باقی اقوال اس کے کیوں وہ حجت ہو ٹھیک ہے نا ان کے ان کے جو اقوال ہیں یہ ان کی باتیں کہتے ہیں ہم نے عقل سے عقص کی ہیں ان کی باتیں عقل کے خلاف ہیں اور یہ اگر آپ عقل کے پاس جائیں یا عقل تو خود کہے گا کہ یہ باتیں ہمارے خلاف ہیں اور ہمیں حدیث کی طرف رجوع کرنی چاہیے اور روایات کی طرف رجوع کرنی چاہیے پھر احادیث میں بہت سارے میں نے آپ کو دکھا دیا کہ احمد اتحر علیہ السلام نے اس عقل کا نام رائے رکھا ہے اس کو عقل نہیں بولا اس کو رائے بولا ہے رائے کو حرام قرار دیا رائے نظریہ نظریہ رائے کہ میری رائے یہ ہے میری رائے یہ ہے جی ان کو جی شرم بھی نہیں جی آتی مشتین کو کہتے ہیں رائے یہ ہے خود بھی کہتے ہیں کہ میری رائے یہ خصیستانی سے پوچھے آجا نا آجا اس کا استفتا کر دیں کہ فلان مسئلے میں آپ کی رائے کیا ہے وہ نیچے رکھ لکھ دے گا کہ میرا رائے یہ ہے اس کو شرم بھی نہیں آتی کہ ان کو ادقل اصطلاح کا خیال کرو ادقل اصطلاح کا خیال کرو کہ رائے کو ایم علیہ میں نے مذمت کیا ان کو ان کا بھی اتنا پتہ نہیں ہے جی بسم اللہ اچھا آگا اچھا آپ ولایت فقیر بھی نہیں مانتے ٹھیک ہے تو حکومت میں بھی آپ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس کوئی چیز ایسی نہیں بچی جو جس پہ ہم حکومت قائم کر سکیں آپ کی ایک ویڈیو میں میں, میں نے یہ سنا تھا آپ سے نا حکومت حکومت اسلام میں حکومت کا کوئی کانسیپٹ ہی نہیں ہے اسلام میں امامت ہے ٹھیک ہے نا اسلام میں امامت ہے اور امام ہی جو ہے وہ حکمران ہے وہ ہی صاحب دولت ہے اب ہمارے پاس روایات میں احادیث میں حکومت کے احکام نہیں ہے آپ حکومت بنائیں گے تو اس کے یہ قانون ہے یہ مثلا وزارت خانے ہیں یہ پولیس فورس ہے یہ خزانہ ہے خزانہ اس طرح مالیات اس طرح ہم لیں گے ٹیکس اس طرح لیں گے اس طرح خرچ کریں گے کچھ بھی نہیں ہے کچھ بھی نہیں ہے بلکہ اس کے بعد منع ہے نہیں ہے مطلب نہیں ہے بالکل کچھ بھی نہیں ہے کچھ بھی نہیں ہے نہ تفصیل ہے نہ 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 مجمل اجمال ہے کچھ بھی نہیں ہے تو آپ اگر حکومت بناتے ہیں اللہ کے نام ہاں اللہ کے نام پر اگر آپ حکومت بناتے ہیں کہ اللہ کی حکومت ہے رسول صلی اللہ اسلامی حکومت سے کیا مراد ہے اسلامی حکومت سے مراد یہ ہے کہ اسلام کے احکام کے مطابق ہم نے حکومت بنائی ہے حالانکہ اسلام کے اسلام کے احکام ہے ہی نہیں تو اس سے بڑا افطرا اس سے بڑا جھوٹ اس سے بڑا تہمت اسلام پہ کیا ہے ٹھیک ہے نا جب بیت علیہ السلام نے نہیں فرمایا ہے اللہ نے نہیں فرمایا رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں فرمایا یہ شیوں کے پاس بھی ہے مخالفین کے پاس بھی یہی یہ ہے تو آپ اسلامی حکومت کیسے بنائیں گے اسلامی حکومت کس طرح بنائیں گے بھائی بھائی نہیں بنا دل... کس طرح سے نسبت دیتے ہو یہ افطرا اللہ نہیں ہے افتراء اللہ یہی ہے کہ ایک چیز کو آپ نے وَان ما جس چیز کا ہمیں علم نہیں ہم اس کو اللہ سے نسبت نہیں دے سکتے مثلا میں ایک چیز اللہ نے نہیں فرمایا میں اس کو دین میں داخل کر دوں اپنے ذہن سے اپنے فکر سے کہ مجھے اچھا لگتا ہے مجھے, مجھے اچھا لگتا ہے کہ مثلاً تم بھلے ہر روز نماز صبح کے بعد ورزش کرو کہہ دوں کہ یہ سنت ہے یہ واجب ہے کہہ سکتا ہوں بھائی مجھے بتاؤ نہیں کہہ سکتا ہوں یہ نہیں کہہ سکتا ہا نہیں کہہ سکتے نہیں کہہ سکتے سب پہ واجب ہے نماز فجر کے بعد تیس منٹ کے لیے ورزش کر دو بھائی ٹھیک ہے میرے ذہن میں اچھی بات لگتی ہے لیکن میں اس کو نہیں بنا سکتا اس طرح کہ جو بات مجھے اچھی لگے آپ مسلمانوں کو اچھی لگتا ہے کہ یہ حکومت اس طرح ہونی چاہیے ٹھیک ہے تم کہہ دو یہ ہمیں اچھی لگتی ہے لیکن نام اسلام کا نہ رکھو تم کہہ دو یہ سیکولر حکومت ہے یہ ہماری حکومت ہے اسلام سے اس کا تعلق نہیں ہے ٹھیک ہے نا فراڈ نہ کرو کرو نہ دین کے ساتھ فراڈ کرو نہیں اگر اس میں ایک اور پہلو ہو کہ آپ اسلامی افکار کو پھیلا رہے ہیں آپ لوگوں میں اسلامی اقدار پھیلا رہے ہیں تو اسلامی حکومت اگر کہہ بھی دے تو اس میں کیا حرج ہے تو نہیں وہ غلط ہے نا یہ جھوٹ ہے بھائی اچھی بات ہے ہم اس جھوٹ بولنے کی کیا ضرورت ہے دنیا میں اتنے بادشاہ ہیں بھائی صاحب انہوں نے اسلام کی خدمت کی سلطان محمد خدا بندہ اللہ رحمت کرے اس کے روح پر وہ مغل شہزادہ تھا مغل بادشاہ تھا وہ شیعہ بن گیا علامہ حلی کے زمانے میں اور اس نے علامہ ہلی کو اتنا پاور دے دیا علامہ حلی ایران کے مختلف شہروں میں جاتے تھے مناظرات کرتے تھے جماعت کے علماء کو زبردستی آؤ جواب دے دو جواب دیتے تھے تو ٹھیک جواب نہیں دیتے تھے تو ان کو مارتے تھے جواب دو تو پھر بہت سارے لوگ شیعہ ہو جاتے تھے اسی سے پورے ایران کو انہوں نے شیعہ بنایا اس کے بعد صفویہ نے صفویہ کے مختلف بادشاہوں نے بہت سارے نے دین کی خدمت کیا دین کی خدمت کی لیکن اس طرح کہنا کہ بھائی ان کی حکومت اسلامی تھی نہیں کوئی ضروری نہیں ہے کوئی ضروری ابھی شاہی ایران تھا شاہی ایران اگر مثلا وہ, وہ تھا مثلا سیکولر آدمی لیکن اس کو چاہیے تھا کہ دین کی خدمت کرے اس کے قانون میں بھی یہی تھا ایران کے کانسٹیٹیوشن میں بھی یہی تھا کہ اس کو شاہ پہ لازم ہے ضروری ہے کہ اس ناشری مذہب کی خدمت پوری دنیا میں کرے لیکن وہ وہ نہیں کرتا تھا لیکن اگر وہ کرتا کرتا اب اس واجب پر اس فریضے پہ عمل کرتا تو بہت اچھی بات تھی سب بھی اس کو دعا کرتے لیکن اس کے لیے وہ ضروری نہیں تھا کہ وہ کہہ دیتا کہ میری حکومت یہ اسلامی ہے میں اللہ کا نمائندہ ہوں میں جو ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا خلیفہ ہوں اس کے لیے کوئی ضروری نہیں ہے ٹھیک بھائی یہ حکومت جو بھی شخص مثلا دین کی خدمت کرنا چاہتا ہے پرائم منسٹر ہے بہت سارے گزین مثلا خواجہ نصیر الدین توسی رحمۃ اللہ علیہ ہلاکوں کا وہ وزیر اعظم تھا ہلاکوں کا وزیر اعظم تھا خواجہ نصیر التوسی کتنے انہوں ان نے دین کی خدمت کیا کتنے لوگوں کو انہوں نے شیعہ بنائے اور کتنے جماعت مخالفین کے علماء کو انہوں نے ذلیل کیا تھا اپنے زمانے میں رحمت اللہ علیہ رحمۃ تو, تو یہ ضروری نہیں ہے کہ انسان انسان مثلا دین کے خدمت کے لیے بدعت بدعت شروع کر دے اور پھر یہ دیکھو عزیز اس کا نقصان بہت ہے جب آپ کہتے ہیں یہ اللہ کی حکومت ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حکومت ہے اور وہ حکومت ان کی نہیں ہے تو پھر جب آپ ظلم کریں گے جب آپ ظلم کریں گے تو کس کی بدنامی ہوگی اسلام کی بدنامی ہوگی نا تشہیروں کی بدنامی ہوگی بارہ اماموں کی بدنامی ہوگی جب آپ مثلاً ابھی مسلمان جتنے اسلامی حکومت ہم مسلمانوں نے بنائے ہیں ہمارے دو دور میں داعش اسلامی حکومت طالبان اسلامی حکومت اسلامی جمہوریہ ایران اسلامی حکومت انہوں نے اسلام اس دنیا کے سامنے کیا نمونہ پیش کیا ہے ظلم کا نمونہ پیش کیا جتنا انقلابی ایران کے بعد تشیعوں کی بدنامی ہوئی ہے دنیا میں اور دنیا میں لوگ اس سے متنفر ہو گئے ہیں یعنی آپ مغرب میں آ جائیں اسی کی دہائی نوے کی دہائی کو یاد کریں دو ہزار کی دہائی کو یا ابھی ابھی اسی زمانے میں کوئی لوگ شیعہ علماء کو اچھی نظر سے کوئی نہیں دیکھتا اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ایران کی وجہ سے لوگ شیعہ علماء کو اچھی نظر سے دیکھتے ہیں دنیا میں اس طرح نہیں ہے نہ شیعہ کو اچھی نظر سے دیکھتے ہیں شیعہ مذہب کو اور نہ شیعہ علماء کو اچھی نظر سے دیکھتے ہیں کہ یہ لوگ آدم خوش ہیں یہ قتل کرتے ہیں یہ لوگوں کو جیل میں ڈالتے ہیں یہ لوگوں پہ ظلم کرتا ہے یہ کرپٹ ہیں پیسے چراتے ہیں اپنے قوم کی اور یہ خواتین کے حقوق پامال کرتے ہیں وغیرہ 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 تو ان سے دین کی بدنامی ہوتی ہے نہ کہ دین کی خدمت ہوتی ہے اگر مثلا دنیا میں ایک ایسی حکومت ہو جو اپنی نام اسلامی نہ رکھے لیکن وہ تشیوں کی خدمت کرے مذہب کی خدمت کرے ٹھیک ہے نا چاہے مذہبی بھی ہو ہمیں پسند ہے ایسا بادشاہ ایسا وزیر اعظم ایسا صدر جو مذہبی ہے اور دین کی خدمت کرتا ہے یہ بہت اچھی بات ہے لیکن یہ نہ کہہ دے کہ میں اللہ کا نمائندہ ہوں نہ کہہ دے کہ میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جانشین ہوں یہ نہ کہہ دے اپنے آپ کو مقدس نہ بنائے اگر وہ کوئی غلط کام کرتا ہے تو وہ اس, کی اس, کی اس کے نام پہ ہو تمام ہو اسلام کی بدنامی نہ ہو ٹھیک ہے اور دین میں بدعتیں داخل نہ کر دے تو یہ اچھی بات ہے اور اپنے مخالفین کو پھر قتل کرنا شروع نہ کر دے کہ تم تم نبی کے جانشین کی مخالفت کرتے ہو ٹھیک ہے اس طرح نہ ہو تو یہ تو اچھی بات ہے ہم اس کی سپورٹ کرتے ہیں اس سے بہتر کیا چیز ہے اس سے بہتر کیا چیز ہے کہ عراق میں ایسی حکومت ہو جو تشیعوں کی خدمت کرے ایران میں ایسی حکومت ہو جو تشیعوں کی خدمت کرے لیکن میں آپ کو یاد بتاؤں یہ حکومتی ایران جو ہے نا یہ تشیعوں کی خدمت کے فکر میں ہے ہی نہیں اگر, اگر, اگر تشیعوں کی ات خدمت, ات انا انا خدمت انا میں فکر انا میں انا ہوتا, انا ہوتا تو ابھی تک آپ کی خدمت کیا ہوتا ہے آج تک حکومت ایران کے مقاصد کچھ اور ہیں ابھی اس پہ بات چلے گا سیاری صاحب اچھا کیا حاکم کی طرح قضاوت بھی ساکت ہے وہ بھی قاضی بھی کوئی نہیں بن سکتا آج کے دور میں قاضی تو قاضی تو بن سکتا ہے بھئی قاضی قاضی اور حاکمیت میں بڑا فرق ہے ابھی میں ادھر بیٹھا ہوں بس دو آدمی آتے ہیں نکاح پر نزا آئے میں کہتا ہوں کہ یہ مسئلہ یہ ہے ٹھیک ہے نا یا میں کسی یہ تو شیخ مفید کے زمانے سے ان کے کتاب میں لکھا ہے کہ اگر کوئی شخص مثلا عالمی دین اپنے حق کے مسائل پر یعنی شیعہ احادیث کے روح سے فیصلے سنا سکتا ہے تو اس کے لیے جائز ہے <applause> مثلا شیخ حر <applause> عاملی رحمت اللہ علیہ اتنے بڑے محدث تھے وہ قاضی القضات تھے خود صفویہ کے دربار <applause> میں قاضی القضات تھے وہ قاضی تھے قاضی ہونا یہ اور ہے حکومت اسلامی اور ہے بہت تاریخ میں بہت ایسا گزرا ہے کہ شیعہ علماء قاضی ہوتے تھے تضاوت کرتے تھے لیکن اس کے لیے ضروری نہیں ہے کہ آپ حکومت کو وہ جو ہے وہ ولایت فقی شروع کر دیں جی بسم اللہ اچھا <applause> اگر ٹھیک ہے آپ کہتے ہیں حاکم نہیں ہونا چاہیے قاضی ہونا چاہیے لیکن قضاوت کا منصب بھی تو امام کے لیے ہے نا نہیں نہیں وہ قضاوت کا منصب امام علیہ السلام والسلام نے مقبول عمر بن حنزلہ اور صحیح ہے اس میں بھی تو کی گئی ہے نا ابھی خدیجہ میں راوی حدیث کو دیا ہے فَإِنِّي قَجَلْتُ عَلَيْكُمْ حَقَاضِيًا امام علیہ السلام نے فرمایا کہ میں نے راوی حدیث کو شیعوں پر قاضی بنایا صحیح ہے ابو خدیجہ میں ٹھیک ہے نا وہ ہم امام علیہ السلام کا ہے اور امام علیہ السلام کی جانب سے راوی حدیث نہ مجتہد مجتہد نہیں راوی ہے حدیث جو حدیث کا راوی ہے اور नहीं رائے کا اظہار نہیں کرتا رائے کا اظہار نہیں کرتا وہ امام علیہ السلام کی جانب سے نائب ہے قضاوت کے مسئلے پر اچھا قضاوت پر نائب ہو سکتا ہے تو سیاست میں کیوں نہیں ہو سکتا وہ ایک منصوص ہے دوسرا منصوص نہیں ہے نا بھائی فرق نہیں ہے نظر آتا آپ کو ٹھیک ہو ٹھیک ہے اللہ یاری سب بہت شکریہ مہربانی اوکے اب اپنے علماء کو لے کرو نا بھائی آپ اپنے علماء کو لے کرنا نا کبھی ہمارے ہیں نہیں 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 اپنے وہ وہ ناصر ہے کو میں شامل کرتے ہم تو بھی سنتے کے ٹائپ کے نا ولایت فقی والے انقلاب والے تقلیدی والے ان کو کبھی لے کے آئے نا وہ آتے تو ہیں آپ کے پاس ابھی پچھلے دنوں کون عالم تھا کوئی

ایسے نہیں ہے وہ ان کی رائے یہ ہے کہ آپ نا موضوع پہ نہیں آتے آپ بلکہ اس کو گھما دیتے ہیں جس طرح ابھی پچھلے چھ چھ سات سات ہوئی ہے جب ہم بات کریں گے نا موضوع وہ رکھیں اور وہ اپنا امپائر بھی لے کے آئیں گفتگو کا ہوسٹ امپائر بھی لے کے آئے نا ٹھیک ہے نا امین شہیدی کو بولیں راجا ناصر کو لے کے آ جائیں موضوع بھی وہ تعین کریں اور امپائر بھی وہ لے کے آئیں ہوسٹ بھی وہ لے کے آئیں اگر میں موضوع سے ہٹ گیا تو امپائر کا کام یہی ہے کہ بھائی اللہ یاری آپ موضوع سے ہٹ گئے دوبارہ واپس آ جاؤ صحیح ہے ٹھیک ہے ہاں اپنے مولوی کو لیے بہت مہربانی ہم جی دیکھیں یہ جو شہباز جیسے لوگ جب آ جاتے ہیں یا مثلا وہ مولوی تقی ہاشمی جیسے لوگ جب آ جاتے ہیں گل حسن متحری جیسے ہم ان کو ان کو کچھ بھی نہیں سمجھتے ہم لوگ لیکن ہم پھنس جاتے ہیں کیونکہ بہت سارے لوگ ہوتے ہیں کہ آپ ان سے مناظرہ کریں آپ ان سے مناظرہ کریں ولدہ حق اگر ہو تو ہم ان کو اس طرح نہیں ہے کہ ان کے پاس کچھ ہے کہ ہم ان سے گفتگو کریں ٹھیک ہے نا وہ ہمارے لیول کا ہو یا کچھ اس طرح تو نہیں ہے لیکن ہم ناظرین کے ناظرین کے خواہشات کے لیے ہم اس پہ راضی ہو جاتے ہیں وح اللہ ہم بالکل انصاف کی بات ہو تو یہ ہمارے گفتگو کے لائق نہیں ہیں یہ لوگ تو آپ کے جو اور آپ کے بڑے علماء بھی ہمارے گفتگو کے لائق نہیں ہیں یہ آپ کی خدمت میں آپ کے جو بڑے علماء بھی ہیں <laughs> وہ بھی وہ ان کے پاس بھی کچھ بھی نہیں ہے سیستانی بھی در آ جائے نا یہ تقلید کے موضوع پہ میں نے بات کیا ہے خوم اس کے مسئلے پہ بات کی ہے یا ولایت فقی کے مسئلے پہ بات کی یہ ان کے پا... یہ کوئی بھی آ جائے ان میں سے قوم سے وہ آ... کیا نام ہے جوادی عاملی وہ ولایت فقی کے مسئلے پہ آ جائے یا وہ عرفان کے کفر پہ آ جائے وہ دفاع نہیں کر سکے گا دفاع نہیں کر یہ میرے گارنٹی آپ کا اور اسی لیے یہ لوگ نہیں آتے اسی لیے یہ آپ کے مولوی نہیں آتے کیونکہ ہماری بات حق ہے ان کو پتہ ہے کہ وہ ان کے پاس کچھ بھی نہیں جناب سلام علیکم بات کر جناب ہیں سلام علیکم یا علی مدد آگا یا علی مدد یا علی مدد کہاں سے کال کر رہے ہیں بھائی صاحب میں آگا لاہور پاکستان سے بات کر رہا ہوں کیا نام ہے آپ کا میرا جی سید حسن زیدی سید حسن بھائی حکم کر رہے بھائی صاحب آگا دو تین حدیثوں کی ذرا تھوڑی سی وہ مطلب معلومات ہیں تھی کہ سمجھ سکوں آپ سے اچھا آگا آواز آواز آپ کی دوبارہ آ رہی ہے میرے پاس چاہ آواز میری دوبارہ وہ دوسروں نے تو شکایت نہیں کی آپ شکایت کر رہے ہیں بس پت وہ آپ کی ریپیٹ چلے میں سوال کر لیتا ہوں اچھا آگا میں آپ بھی ایک احتجاج تبرسی میں پڑھ رہا تھا حدیث جو یہ توقیم مبارک امام زمانہ کی تو جس میں وہ عمل حوادث واقعہ والی جو حدیث ہے چار نمبر ہے وہ توقیم یہ شاید ہم اچھا اس میں جو آگا یعنی کہ آگے ہم یعنی کہ امام سے جو پوچھا گیا تھا کہ خمس کے بارے میں ہمیں بتائیں تو وہ میں اس میں پڑھ رہا تھا کہ خمس جو ہے وہ ہمارے شیعوں پہ مباح ہے تا وقت ظہور اس حدیث سے کیا یعنی کہ وہ تحلیل کیا تحلیل کے روایات صرف یہ نہیں تحلیل کے روایات اور بھی ہیں اور یہ کم بھی نہیں زیادہ بھی ہیں تو ٹھیک ہے نا تو ہم ابھی اس کے متعلق نہیں کیا ہم نے جو بات کی آپ کے اچھا ابھی مغرب پر ہم نے کہا اس فرض کے ساتھ بات کرتے ہیں

جی اچھا آگا ایک اور دوسرا سوال دوسری حدیث کے متعلق پوچھنا یہ تھا میں نے آپ کا نا ایک یعنی کہ سید کا غیر سید کے ساتھ جو نکاح تھا آپ کا میں سن رہا تھا تو اس میں صرف ایک سوال میں نے ایک حدیث یعنی کہ اس میں تھی اس میں فروع مینل کافی کی جلد پانچ میں کہ جس میں یعنی کہ مولا یہ فرما رہے امام جعفر صادق سے کہ جس کے اوپر صدقہ حرام ہے اور وہ یعنی کہ وہ ایک دوسرے کے کف نہیں ہے تو تو وہ اس کا اس کے اوپر میرے ایک تقریر ہے نا ایک تقریر ہے کہ میں نے سنی نہیں اگر آپ لنک بتا دیں کوئی ہاں اسی میں اسی میں دیکھیں وہ جو میری اسی پلی لسٹ میں اسی یوٹیوب چینل میں پلی لسٹ ہے اس کا نام ہے سید کا سیدانی اور غیر سید کے شادی, شادی کا مسئلے پر اس پر ایک, ایک لمبی تقریر ہے تو وہ جواب हुँ. امام علیہ السلام हुँ. نے شیعوں کو تو نہیں دیا وہ جواب ایک ایسے شخص کو دیا ہے جو جو وہ ناسبی تھا اور اس کے لیے اگر اس اس کے لیے وہ مناسب جواب اس وقت وہی تھا لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو پوپی ذات یا چچازاد بہن ہیں انہوں نے اس کو مقداد سے شادی کرائی نا مقداد سے شادی کرایا اچھا اللہ میں آیا فومس پورے بنی حشم کے لیے حرام ہے اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی شادی کیوں سے کرا دی شادی کرا دی مقداد سے مقداد سے تو تو یہ طور پر میں اسی میں ٹھیک ہو گیا آگا اس پہ ہمارے نا ایک مجھے وہ ان کا پتا نہیں ہے پاکستان میں ایک ہوئے ہیں مجھے ان کا نام شاید نہیں تھا پتا لیکن میں ان کے ایک مجلس میں سن رہا تھا جس میں انہوں نے بیان یہ کیا تھا کہ حضرت امام زن العابدین کے بیٹے تھے تو انہوں نے اپنی بیٹی کی شادی نہیں کی تھی اور انہوں نے بعد میں بد دعا کی دعا کی تھی کہ اللہ تعالیٰ تو اس کو اٹھا لے اور جو ہے نا وہ, اس اس وہ روایت میں کوئی ابن ہے کیا <سؤال> اس وہ صداقت ہے ابن زید تھا وہ روایت بھی وہ اس کتاب میں ہے کتاب مقاتل میں, میں ہے جو زیدیوں کی کتاب ہے اور یہ شخص زیدی تھا اور عیسیٰ ابن زید بہت ظالم آدمی تھا جی ہاں عیساب نے زید جو تھا وہ مسلمان بھی نہیں تھا کافر تھا کیوں کیوں کہتے ہیں کافر تھا کیونکہ اس نے امام جعفر صادق علیہ السلام سے بدتمیزی کی اور امام جعفر صادق علیہ السلام کو جیل میں ڈالا اور کہا کہ میں آپ کا مو... çağ, میں آپ کا منہ توڑ دوں گا اگر تو مزید بات کریں اگ. تو تو توڑ دوں گا تو امام جعفر صادق علیہ السلام اس زمانے میں کی تھوڑی بہت حکومت بنی تھی مدینے میں تو امام جعفر صادق علیہ السلام ا�RA. نے کہا کہ تو ج... وقت آئے گا کہ تو یہاں سے بھاگ جائے گا تو وہ پھر وہاں پہ جب منصور کی فوج آ گئی تو یہ مدینے سے فرار ہو گئے تھے تو یہ خوفے میں جا کے چپ گیا تھا وہاں پہ آپ کو ظاہر نہیں کرتا تھا کہ میں کون ہوں مطلب غریب آدمی بل کسی بل گاؤں بل میں رہ رہا ہے تو وہاں پہ وہ پانی دینے کا کام کر رہا تھا کیونکہ یہ فراری تھا منصور منصور کے ہاتھ میں آ جاتا تو منصور اس کو قتل کر دیتا تو اس وقت اس وقت اس نے شادی کی تھی وہاں پر اس کی بیٹی پیدا ہوئی تھی اور اس نے کہا تھا کہ اس بیٹی کو کوئی نہیں تھا کہ میں اس فکر میں تھا کہ کس سے اس کی شادی کرا دوں تو ہم اللہ نے اچھا کیا کہ اس کے مر گیا تو اس نے یہ نہیں کہا اس نے وہ بھی اس نے یہ نہیں کہا کہ ہم غیر بنی ہاشم میں شادی کرتے کیونکہ یہ مدنی آدمی تھا مدینہ ایک آدمی تھا اور یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اولاد میں سے ہے اور آ... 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 یعنی با ثقافت آدمی ہے اور وہ کوفے میں کس کے ساتھ رہتا تھا عرب کے ساتھ رہتا تھا جو یعنی بالکل جو وہ کے عرب کے ساتھ رہتا تھا نا اور وہاں پہ ظاہر بھی نہیں کر سکتا تھا ظاہر نہیں کر سکتا تھا اپنے آپ کو میں کون ہوں میں زائد ہوں تو وہاں پہ ان کے روپ میں رہتا تھا اب اس کے بیٹی پیدا ہوئی ہے تو وہ خود نہیں چاہتا تھا نہیں چاہتا تھا کہ کوفے میں اس کی شادی ہو جائے ان لوگوں کے ساتھ جو اس کے لیول کے خفو نہیں لیول کے نہیں اس نے نہیں کہا کہ بنی ہاشم کوئی ہاشمی نہیں ملتا اگر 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 یا کوئی علوی نہیں ملتا علیہ صلاح وسلم تو میں اس لیے او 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 شادی نہیں کرتا شادی نہیں کراتا بات اس کی نہیں ہو رہی تھی بات اس کی ہو رہی تھی کہ ثقافتی لحاظ سے اس کے اس کے لیول کا کوئی آدمی ابھی مثلا کوئی پاکستان کا وزیر ہو فرض کریں فرض کریں م. مثلا م. عمران خان ہے اس لیول کا آدمی پاکستان م. کا بہت مثلا فرض کریں بلاول بٹو اس طرح یہ مفرور ہو جائیں کسی جی گاؤں م. میں چھپ جائیں ٹھیک ہے نا اور وہاں پہ مثلا کھیتی باڑی کا کام کریں وہ غریب غربت کا زندگی بیٹی پیدا ہو تو بیٹی م. کس سے شادی کرے گی بیٹی شادی کرے گی وہاں پہ جو گاؤں والے ہیں اسی سے شادی کرے گی نا عیساب زید is... کا بھی یہی یا تھا عیسیٰ نے زید اس بات سے ڈرتا تھا اس کا یہ خوف نہیں تھا کہ یہاں پہ سید کوئی نہیں ہے اس کا بات یہ تھا کہ یہاں پہ جو لوگ ہیں جو لوگ ہیں وہ میرے ٹائپ ہے ہی نہیں کیونکہ یہ تو شہزادہ تھا یہ وہاں پہ آیا یہاں پہ سب گاؤں والے سب وہ وحشی ٹائپ کے لوگ ہیں تو اس کی بات ہو رہی وہاں پہ سیادت کی بات ہی نہیں ہو رہی وہاں پہ اور پھر عیسیٰ نے سیادت کی بات ہو رہی عیساب نے زید جو تھا وہ نہایتی ساقت آدمی ہے نہایتی سافل آدمی نیچے درجے کا آدمی ہے امام زین العابدین علیہ السلام کا بیٹا پوتا پوتا ہونے کے باوجود دیکھیں کوئی شخص کا آکے اس طرح بے احترامی کرے امام جعفر صادق علیہ السلام سے کہ میں آپ کا مو یہ کافی اس کی روایت موجود ہے کہ میں آپ کا مو توڑ دوں گا اس کے کفر میں شکل نہیں ہے اور اس کے حدیث کو اس کی روایت کو آکے حجت بنا دیں بلکل ٹھیک نہیں بالکل ٹھیک ہو گیا یہ تو بالکل ٹھیک ہو گیا وہ تو بعد وہ تو کفر پہ آ گیا نا دو تو بات ہی ختم ہو گئی اچھا آگا ایک ایک آدھا سوال اور ہے میں کر سکتا ہوں اجازت ہے ہاں ایک اور کام بتاؤں نے نے گھر بھی چلایا تھا امام جعفر صادق علیہ السلام کو جیل میں بھی تھا اور گھر بھی چلایا تھا یہ دونوں کام کی تھے مزید تو پھر تو لانت بے شمار اس کے اوپر آگا ایک اور سوال یہ ہے آپ کا میں نے شہادت سالسا کا بھی وہ سارا سنا تھا تو جس میں آپ نے کہا یعنی کہ وہ جو آپ نے وہ مطلب وہ بتایا کہ اس کو ہم پڑھ سکتے ہیں اور یہ امام کا فرمان کے اندر آ گیا اچھا آگا ایک بات بتائیں آپ مجھے کہ تو آگاہ اس میں اس میں یہ ہے کہ جو مطلب ہم جو ایسا جو پیش امام ہو ہمارے شیعوں میں سے ہی ہو جو اس چیز کو کہتا ہو کہ اس سے نماز باطل ہو جاتی ہے کیونکہ امام کے فرمان کے مطابق تو یہ باطل نہیں ہے ہم, پا, ہمیں اجازت ہے کہ ہم پڑھ سکتے ہیں مطلب مولا مولا کی ولایت کی گواہی دے سکتے ہیں یا بارہ اماموں کی ولایت کی گواہی دے سکتے ہیں وہ حدیث میں مل گیا جو امام جعفر صادق سے مطلب الفقی میں بھی ہے تو اس میں مجھے سوال یہ پوچھنا تھا کہ اگر کوئی پیش امام جو ہم کسی کے پیچھے جو یہ تکلیدی ہیں جیسے کیونکہ مسجد صادینی کے پاس ہیں تو جو باطل کہتا ہو کہ جی اگر آپ نماز میں شادر صاحثہ کی گواہی دو گے تو تمہاری نماز باطل ہے ایسے امام کے پیچھے ہم نماز پڑھ سکتے ہیں اچھا یہ جو ہے کا جواب نہیں آتا میں لیکچر okay? میں جو ہے نا اس کو ذرا ضرور بتائیے گا کہ اس میں اس میں ہمارے لیے مطلب کیا ہم اس میں کریں گے اور اس میں آگا ایک اور چیز ہے جو یعنی کہ ایک میں اس میں مجھے یعنی کہ میں یہاں پہ جو مطلب ایک مجھے حدیث بھیجی گئی تھی کہ وہ بھی اتجار تبرسی میں سے ہی ہے کہ جب بھی تم میں سے کوئی توحید اور رسالت کی گواہی دے تو فوراً امیر المومنین کی گواہی دے تو کیا یہ کیا نا. یہ اس کے ن... نہیں, نہیں وہ تشود کے لیے تو نہیں لیکن وہ متعلق نہیں آتا ہے اس برام میں برام جیسے برام ہم اذان میں برام اگر مطلب جیسے جہاں پہ ہمالت میں تاہرین علیہ السلام کے کتابوں میں بہت ساری ایسی جگہ ہیں کہ شہادتین ہے لیکن امیر علیہ السلام کی, کی نہیں ہے وہ ذکر نہیں ہے نا تو اس طرح کا ذکر اس طرح طرح کا پہ حکم دینا کیا ہر جگہ इस واجب ہے اس طرح تو نہیں کہہ سکتے اس طرح نہیں ہم کہہ سکتے اپنے کلام میں کلام میں ہاں بہت ہے یہ مثلاً ہو سکتا ہے اس کا مطلب یہ ہو کہ اگر آپ کبھی مثلاً اسلام کی کہانی بتاتے ہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے ہے ان کا کا اتنا خدمت تو امیر المومنین علیہ ذکر کریں ہو سکتا ہے مطلب یہ ہو لیکن کہ جہاں بھی شہادت ہو ایک کا دوسرے کا ہت مند دینا ہے تو ان کی اپنی سنت سیرت میں بہت اس طرح ملتا ہے کہ انہوں نے ایک کا ذکر کیا دوسرے کا ذکر نہیں کیا ٹھیک ہے اچھا آگا ایک اور آپ بات بتائیں جیسے آپ مطلب اس میں جیسے کوئی تقلیدی کو ہم کہتے ہیں کہ وہ اشتہار کو لے کر آئے ہیں عقل کے ساتھ وہ اپنا وہ کرتے ہیں تو بیسکلی تو یہ دین کے اندر یعنی کہ بدت ہے اس میں کیونکہ ہمیں تو جو مطلب ہے کہ حدیث سکلین کے مطابق مطلب کہ آئیمہ تاہرین قرآن اور اس کے علاوہ ہمیں نہیں جانا ہے تو آپ جیسے اکثر آپ کچھ علماء کو رحمت اللہ علمین بھی کہہ دیتے ہیں تو بیسکلی تو وہ بھی بدت کے اوپر ہی ہیں اگر کوئی شخص کوئی شخص بدعتی ہے اور وہ اس کو نہیں پتا کہ بدعت ہے وہ اللہ کے سامنے معذور ہے ٹھیک ہے نا ابھی مثلا میں اور آپ ہیں اگر ہم اور آپ کو کسی بات کا نہیں پتا ہمیں اور آپ کو ہم تو سب کچھ نہیں جانتے نا جب زبان چلو اللہ تعالیٰ فروج و شریف آئیں گے تو بہت ساری چیزیں واضح ہو جائیں گی کہ ہم میں بھی بالکل ہم جو کہہ رہے تھے صحیح وہ حکم ہمیں اگر ایسی باتیں ہیں تو ہم اللہ کے سامنے معذور ہیں کیونکہ ہمارے پاس جو کچھ ہے ہم نے اسی پہ عمل کیا اسی کو سمجھا اسی کو پکڑے رکھا اگر جو لوگ دنیا سے گئے ہیں دنیا سے گئے ہیں اگر وہ کو نہیں پتا تھا کہ فلان چیز ہے فلان چیز بتاتا ہے لیکن وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ یہ اہل بیت علیہ وسلم کا حکم ہے حکم ہے تو وہ اللہ کے سامنے معذور ہیں اور وہ انہوں نے کوئی گناہ نہیں کیا ہے گناہ تو وہ ہے کہ انسان انسان سمجھ لے پتا ہو کہ یہ یہ حرام ہے یہ باطل ہے پھر بھی اس کو انجام دے میں مثال دیتا ہوں کہ مثلا اگر امام علیہ السلام نے ہمیں فرمایا کہ تم مکے کی طرف چلے جاؤ اور ہم نے اچھی طرح سنا نہیں ہم سمجھے کہ امام علیہ السلام نے کہا کہ تم مدینہ کی طرف چلے جاؤ تو ہم مکے کے بجائے مدینہ گئے تو ہم نے تو امام کی حکم کی پیروی تو نہیں کیا لیکن ہم ہم نے مخالفت بھی نہیں کیا ہم معذور ہیں ہم معذور ہیں ہم ہماری عذر ہے ہمارا جہل ہمارا عذر ہے تو اس طرح جو پرانے لوگ تھے جو دنیا سے گئے ہیں ابھی ہمارے درمیان نہیں ہیں علماء ہیں ان سے غلطیاں ہو گئی ہیں عقائد میں یا اگر وہ وہ بھی غلطیاں بھی مختلف ہیں نا ایک غلطی ہے جو مسئلہ انسان غلطی کے روح سے اللہ کا انکار کر دیتا ہے وہ تو اس کے کفر میں شک نہیں ہے. کوئی شو... گرچہ وہ معذور ہے گرچ معذور ہے ایک شخص غلطی کے روح سے رسالت کا انکار قرآن کا انکار کرے امامت کا انکار کرے تو وہ غلطی گرچ غلطی ہے ہو سکتا ہے وہ اللہ کے سامنے معذور ہو لیکن وہ اس کے کفر میں شک نہیں ہے لیکن اگر اس طرح بڑا غلطی نہیں ہے غلطی ہے مثلا اشعار تقلید کے مسئلے پر خمس کے مسئلے پر اس طرح اور وہ بھی صحیح فہم نہ ہونے کی وجہ سے تو اگر م. ایسا ہے تو تو بھلے تو ان کے لیے وہ کیونکہ وہ بھی امیر المعین علیہ السلام کی شیعت ہے وہ بارہ اماموں سے محبت کرتے تھے امام حسین علیہ السلام کے مجلس میں روتے تھے ویسے نہیں ہے کہ وہ کوئی ناصد تھے وہ ہم سے زیادہ روتے تھے پیدل جاتے تھے کربلا کی زیارت کو ہمیشہ پیدل جاتے تھے ایسے ان کے لیے ہم رحمت کریں گے اللہ تعالیٰ سے طلب سفار کریں گے طلب رحمت کریں گے اللہ تعالیٰ ہم کو بخش دے ہمیں بھی بخش دے لیکن اگر ایک ایسا عالم ہے جو ابھی ہمارے سامنے ہمارے سامنے اس کے باوجود وہ انکار کر دیتا ہے ٹھیک ہے نا دونوں میں بڑا فرق ہے دونوں میں فرق آ جائے گا جیسے اب آج کے دور میں اگر اب جیسے ہم جاتے ہیں اب یعنی کہ کسی بھی مجلس میں جائیں گے تو کوئی بھی چیز ہوگی تو اس میں وہ سوال اب پوچھا جاتا ہے نا تو ہمارے پاکستان میں تو روش بن گئی ہوئی ہے تو اس میں وہ سب پہلے سب سے پہلے تو یہ کریں گے سوال ہی ان کا ہی ہوتا ہے کہ آپ کس کی کرتے ہیں اچھا नहीं اب नहीं اس کے بعد آگے ان سے بحث ہیں تو وہ کہتے ہیں جی تمہاری نماز نہیں قبول ہے تمہارا روزہ نہیں قبول ہے تمہاری کوئی عبادت نہیں قبول ہے تو پھر جب اس لیول کے اوپر وہ مطلب وہ شریعت بنا رہے ہیں نا تو آپ ان کو بتا بھی دیتے تو وہ کہتے ہیں نہیں جی ایسے نہیں ہے تو اب اس میں ہم کیا, کیا مطلب اس کو کہیں گے تو میرے عزیز میرے بھائی جوشیا جو بھائی ہیں نا تو یہ یہ بھی جہل میں مبتلا ہیں یہ سمجھتے ہیں کہ دین یہی ہے جو ان کے پاس ہے ٹھیک ہے نا ان کو تو پتہ تو نہیں حق کا راستہ کیا ہے تو ان کے ساتھ انسان کو صبر کرنا چاہیے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے کے مشرقوں کے ساتھ صبر کیا تو انسان کو صبر کرنا چاہیے پیار سے محبت سے سمجھا دینا چاہیے اور مشیوں کے درمیان جھگڑا کرنا کے درمیان فتنے نکالنا اس سے وہ ان کی ہدایت تھوڑی ہوگی وہ وہ آپ اگر ہم ان کے ساتھ جھگڑا کریں جھگڑے سے تو باز نہیں آئے وہ تو نہیں سنیں گے نا تو اس کا طریقہ کار یہ نہیں ہے کہ زی ہم ان کے ساتھ جھگڑا کریں فتنا نکالیں اس کا طریقۂ کار یہ ہے اگر وہ ہماری हुँ. بات نہیں مانتے تو ہم اس بات کو چھوڑ دیتے ہیں اگر ہماری با, ہم کسی مارگاہ میں گئے نا وہاں ہم سے مناظر کرتے ہیں ہماری بات کو نہیں مانتے بولنے کا فائدہ بھی نہیں ہے تو وہاں پہ اس طرح کوئی ضرورت نہیں ہے ہاں بولنے हाँ. کا فائدہ بھی نہیں اور جھگڑے کا بھی فائدہ نہیں ہے کیونکہ وہ پھر بھی ہمارے بھائی ہیں ہاں وہ لیکن وہ ہے جاہل جاہل کے ساتھ صبر کی ضرورت ہے پیار کی ضرورت ہے جاہل کے ساتھ شفقت کی ضرورت ہے آہستہ آہستہ ان کو سمجھانے کی ضرورت ہے اوکے آگا بہت شکریہ جزاک اللہ جزاک اللہ آگا بہت, بہت شکریہ بانی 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 آپ کا بہت شکریہ آپ کا بہت مہربانی آگا اللہ حافظ بہت مہربانی بہت مہربانی سلام علیکم بھائی صاحب وعلیکم السلام حسن علیہ عریض صاحب آپ ٹھیک ہیں اللہ تعالیٰ کا احسان ہے آپ کون بول رہے ہیں بھائی صاحب آ, میں ذل فکر مشرقی ہوں مقبوضہ کشمیر انڈین کشمیر سے ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو سلامتی دے خدا آپ کو عزت دے حکم کریں بھائی صاحب آ, پہلے تو میں آپ, آپ کے جو کام ہے اس کو اپسٹیٹ کرتا ہوں آ, اس کی وجہ سے جو احبہاس کا اس کا ایک باب کھل گیا ہے हु. میرا کوشچن مطلب متعلق تھا کہ یوزلی جو ہم مشتحدین کہتے ہیں نا کہ اس کے دو پارٹس ہیں ایک امام کا پارٹ اور ایک سعدات کا پارٹ اس کی کیا حقیقت ہے اور جو کچھ مجتحدین جیسے شیخ محمد حسن نجفی صاحب ہیں پاکستان کے हुँ وہ کہتے ہیں کہ جو امام کا حصہ ہے وہ شیروں پہ حلال ہے جبکہ جو تعداد کا ہے وہ تعداد کو دینا چاہیے ابھی وقت نہیں ہے اس کو اس کھولنے کو کے لیے بہت ساری روایات کو دکھانا ہوگا اگر امام علیہ السلام ہوں اگر امام علیہ السلام حاضر ہوں تو پورا خمس ان کا, ہے. ان, کا ہے ان کو دینا ہوگا اب ان کے غیبت میں کیا یہ دو حصے ہیں یا نہیں ہیں اور کس کا حصہ معاف ہے کس کا حصہ معاف نہیں ہے اب اس ان تفصیلات کا وقت ابھی نہیں ہے ٹھیک ہے نا اچھا اچھا آپ نے ہیلو جی سر ہاں آپ نے ایک اور پوائنٹ بولا تھا کہ جو آپ نے ایک تہذیب الحکام الفرو القافی سے پیش کی تھی کہ امام کا جو آج ہمارے پاس جو خموس ہے اس کا وہی حال ہوگا جو ایک اس بندے کا مال کا ہوگا جو مجھول ہے میں آپ نے کہا کہ تو وہ ہمیں دینا ہوگا بہترین لیکن مسئلہ یہ ہے نا کہ ہاں اس میں صدقہ جو ہے سادات پہ حرام ہے اور جو مال ہے اس میں سادات کا ایک حصہ ہے ٹھیک ہے نا امام علیہ السلام کا صدقہ تو سید کے لیے بھی جائز ہے نا وہ امام علیہ السلام کا صدقہ ہوگا نا اس کا مال وہ تو سب کے لیے اچھا اس حساب سے پھر صدقہ سعید پہ جائز ہے اگر امام امام علیہ السلام کی جانب سے جو صدقہ دیں گے اس کا مال اس صدقہ تو ان کا ہے تو سب کے لیے جائز جی چلے ٹھیک ہے آپ اس پہ پلیز پھر نا اس پہ کوئی ڈسکشن اگر کبھی ہو سکے تو امام زمانہ کی وہ آخری تو مبارک ہے نا اس میں حلال قرار دیا گیا ہے وہ ایک روایت نہیں کہ ایک روایت ہاں جی انشاءاللہ کبھی وقت آئے تو بیان کریں گے ٹھیک ہے نا چلے جزاک اللہ اوکے تھینک یو جناب سلام علیکم वारे پاکستان باہت اچھے ہیں اللہ تعالیٰ کا احسان ہے بہت وعلی السلام بات کریں بھائی مجھے ایک دو سوالات کرنے تھے آپ سے جی سر کیا نام ہے تو خامنائی کے سید تراب علی شاہ کراچی سے تراب بھائی اوکے حکم کریں بھائی جی اچھا ایک خامنائی کی فتوی کے متعلق آپ سے پوچھنا تھا جو جی بہت مشہور فتویٰ ہے اور وہ لوگوں کو ہنسی بھی آتی ہے فتوا اس کا یہ ہے کہ اگر ایک بیوی کا جو شور ہے وہ انفرٹائل ہے یعنی کہ وہ اس کے جو سپرم میں اتنی طاقت نہیں ہے کہ وہ بچہ پیدا کر سکے تو کیا یہ جائز اس سے سوال ہوا تھا کیا یہ جائز ہے کہ وہ کسی دوسرے جو مرد ہے اس سے سپرم ڈونیٹ کر کے اس کے ریم میں ڈالے تو وہ بچہ ہاں تو اس اس نے یہ فتویٰ دیا تھا کہ بذات خود یہ جو ہے حرام نہیں ہے بذات خود جائز ہے اس میں کوئی حرمت نہیں ہے تو اس پہ جو ہے اس کی دو گھنٹے کی تکی میں نے اس کی وضاحت پیش کیے گئے حدیثوں کی من گڑھ اس نے قیاس پیش کیا ہے میرے پاس حدیث ہیں مستدرک الوسائل سے <تصفح> رسول اللہ کی حدیث ہے قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما من ضمب اعظم تبارک و نطفت حرام فی رسول وسلم فرماتے ہیں کہ شرک کے بعد اللہ تبارک و تعالی کے سامنے شرک کے بعد جو سب سے بڑا جو گناہ ہے وہ کسی نامورم کا نطفہ جو عورت کی سب سے رحم لے ایک یہ حدیث ہے دوسری وسائل شیعہ سے ہے امام جعفر صادق علیہ السلام ابھی عبد اللہ علیہ السلام قال انی اشد الناس یوم عزابً رجلن اقرا نطفه في رحم يحرم یعنی کہ امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ قیامت کے دن اس پہ سب سے زیادہ جو ہے عذاب ہوگا جس نے نامرم کا نطفہ جو ہے اپنے رحم میں لیا ہو تو اس کی جو ہے من گڑت اس نے قیاس کیا ہے کہ یہ جو ہے ہورے شیخ ہورے عاملی نے جو ہے زنا کے باب میں ڈالا ہے اور یہ اس پہ صدق نہیں آتا اور یہ جو ہے خامنہ کی فتوا صحیح ہے اس پہ آپ کا موقف کیا ہے دیکھیں آپ نے جو روایت نقل کیا نا وہ تو اس زمانے میں اس طرح تو نہیں تھا کہ کوئی کوئی نطفہ کسی کے منتقل کر دینا نا اس زمانے میں تو اس سے اس زمانے میں اس سے ہی سمجھا جاتا تھا لیکن اگر الفاظ حدیث دی کے دیکھیں تو جو خامنی نے فتوا دیا اس پہ بھی لاگو ہوتا ہے الفاظ اس کا کہ آپ کسی نطفہ جو کسی غیر مرد کا ہے وہ اپنے عورت کے رحم میں رکھ لیتے ہیں الفاظ जी تو जी اس کے لاگو ہوتے ہیں لیکن اس زمانے میں اگر کوئی شخص ہوتا ہے اس نے اس حدیث کو دیکھا ہے تو لازمی بات ہے اس زمانے میں کسی کے تصور میں بھی نہیں آ سکتا تھا اصلاً سو سال پہلے دو سو سال پہلے تک تو हुँ. کسی کا نطفہ جو ہے آپ اٹھا کے وہ کسی عورت کے رحم میں ڈال سکتے ہیں हुँ. تو یہ تو یہ تو یہ ہے لیکن الفاظ اس کے لاگو ہوتے ہیں لیکن اگر اس حدیث کو ہم چھوڑ بھی دیں نا ہم کہتے ہیں یہ زنا کے متعلق ہے گرچہ گرچہ یہ حدیث اس حدیث کو نظر انداز دے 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 نہیں کیا جا سکتا علی العقل اس کے الفاظ یہاں پہ لاگو ہیں اگر کہ اگر امام علیہ السلام ہمارے لیے نہیں ہے کہ انہوں نے کہ مشخص نہیں ہے کہ انہوں نے اس مورد کا بھی انہوں نے ارادہ نہیں کیا ہے لیکن کم از کم یہ شبہ تو ہے بہت بڑا شبہ ہے بھلے امام علیہ السلام نے فرمایا کہ حلال ان و حرام ان و شبہات بین ذالک و شبہات بین ذالک ہمیں جس طرح حلال سے بین حلال بین حلال کا وہ حلال سمجھنا چاہیے اور حرام جو بعین واضح حرام ہے اس سے بچنا چاہیے اس طرح شبہات سے بھی بچنا چاہیے تو بلا شک بلا رہ یہ مسئلہ کم از کم واضح شبہ ہے کہ ایک آپ ایک شخص جو کسی عورت کا شوہر نہیں ہے وہ اس کے بچے کا باپ بنے گا اس کے بچے کا والد بنے گا تو یہ تو اس کا اس کا نطفہ اس کے رحم میں ڈال دیں گے تو اس کے یہ کم از کم واضح طور پر شبہ ہے اس کے شک ہی نہیں کہ شبہات میں سے اور اسے شبہات سے بچنا چاہیے وہ اور وہ بھی نوامیس میں اور انصاب میں نصب میں اور ناموس میں اور ارحام کے مسائل پر کہ وہاں پر زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے تو یہ آپ کی خدمت میں یہ ٹھیک ہے نا جی اچھا سوال ہے جی جی اچھا ایک دوسرا سوال ہے ہاں یہ جو شہباز اسفہانی والے ہیں یہ فیس بک وغیرہ پہ پوسٹ وغیرہ کر رہے ہوتے ہیں نا تو یہ بولتے ہیں کہ یاری صاحب جو ہیں وہ ان کو مراجے کو برا برا بولتے ہیں بدتی بولتے ہیں تو شیخ توسی بھی تو اشتہار و تکلیف کے قائل تھے تو اس کے لیے ان کا کیا موقع ہے یعنی ہمیں وہ تان دیتے ہیں کہ شیخ توسی کو آپ کیا بولتے ہیں ہم شیخ شیخی کے شیعہ ہیں کیا اگر شیخ توسی نے کوئی اگر اس نے کوئی غلط کام کیا ہے تو ہم کہہ دیں کہ بھئی ہم نہیں حقیقت یہ ہے کہ شیخ توسی جو اشتہاد کرتے ہیں نا اس زمانے میں وہ خود کہتے ہیں کہ میں فق کی کتاب لکھنا چاہتا ہوں لیکن ہم شیعہ حضرات میں فق کی کوئی رواج ہی نہیں ہے اور شیعہ صرف حدیث پہ عمل کرتے ہیں اور جماعت مخالفین ہمیں تانے دیتے ہیں کہ آپ کے پاس اشتہاد نہیں ہے کیونکہ وہ بغداد میں رہتے تھے وہاں پہ مخالفین کی اکثریت تھی اور وہ شیعوں کو تانے دیتے تھے کہ آپ کے پاس علم فق نہیں ہے علم اجتہاد نہیں ہے تو میں اس لیے یہ کتاب لکھتا ہوں اپنا تو انہوں نے جو کتابیں لکھی ہیں مثلا اصول پہ لکھی ہیں علم اصول پر یا اشتہاد کی جو کتابیں لکھی ہیں اس لیے نہیں ہے کہ ان کا خود عقیدہ وہی ہے ان کے اس لیے لکھے ہیں انہوں نے کہ وہ مخالفین کا منہ بند کر دیں مخالفین کا منہ بند کر خود وہ مقدمے میں خود یہی فرماتے ہیں مقدمے میں خود یہی کہتے ہیں وہ ٹھیک ہے نا تاکہ وہ کوئی نہ کہہ دیں شی کل تعداد شیشہ سب جائل ہیں شیعوں کے پاس فق نہیں ہے شیعوں کے پاس اشتہار نہیں ہے شیعوں کے پاس فروعات نہیں ہیں تو انہوں نے اس لیے لکھا ہے تو اگر تو اس لیے اس لیے اگر کہا دیکھا جائے کہ شیخ توسی رحمۃ اللہ علیہ اپنے پرائیویٹ لائف میں شیوں کے درمیان وہ ایک محدث ہیں وہ ایک راوی حدیث ہیں لیکن مخالفین کو ان کا منہ کالا کرنے کے لیے کہ وہ نہ کہتے ہیں کہ شیعہ شیوں کے پاس فروعات نہیں ہے تو انہوں نے یہ کتابیں لکھی ہیں تو یہ اصل اصل جو ان کا شیخ توسی رحمۃ اللہ علیہ کی شخصیت ہے انصاف کے ساتھ دیکھا جائے تو یہی شخصیت انہیں کیونکہ وہ اپنے فقہ کی کتابوں میں بہت ساری جگہوں پر وہ اختیس بھی کرتے ہیں استحصان بھی کرتے ہیں کیونکہ ان, کیونکہ ان کی کتاب انہوں نے کتاب لکھا ہی مخالفین کے لیے مخالفین کو کا منہ کالا کرنے کے لیے تو یہ ان کا مشرب یہ ہے ان کا طریقہ کار یہ ہے سمجھ میں ہی نا بات آپ کی جی جی اچھا آخری میرا سوال تھا آپ سے وہ مجھے آپ سے گزارش کرنی تھی کہ آپ کچھ ایک دو نس دکھا دیں ہوئے شہادت سالسہ کے متعلق اس کے فضیلت جیسے تشہد میں پڑھ سکے ہم نہیں ہمارے پاس کوئی نسل ہے آپ کو شادت کے امام علیہ السلام نے کہا شہادت ثالثہ آپ تشہد میں پڑھ لیں میرے پاس کوئی نسل ہے اچھا پھر آپ کہتے تو ہیں پھر وہ ہمیں نہیں پھر جو دوسرے ہیں جو ہمارے مخلدین حضرات ہیں وہ کہتے ہیں کہ حسن الحری صاحب کہتا ہے کہ ہمارے پاس نسل نہیں ہے جبکہ خود ادھر کہتا ہے کہ فضیلت پہ پڑھنے میں تو مراجع نص, کو وہ کہتا نص. ہے کہ آپ کہتے ہیں فضیلت پہ نس دکھائیں میں نے کہا میرے پاس فضیلت پہ نس نہیں ہے جواز हाँ. کی بات نہیں کر رہا آپ فضیلت کی بات کر رہے ہیں کہ یہ فضیلت ہے تشخص خصوص تشہود میں یا آپ پڑھیں اتنے سواب ہیں میں نے کہا اس طرح کہ میرے پاس کوئی نہیں وہ تو آپ نے لیکچرز میں کہا ہے نا کہ فضیلت پہ نس ہے تو ہی میں نے آپ سے کچھ آپ جواز پہ دکھا دیں ایک دو جواز پہ دکھا دیتے ہیں ٹھیک ہے نا خدا آپ دیکھیں شکریہ شکریہ میں کتاب لے کر جناب كتابه آه <applause> كتابه ازيزو الفروع من الكافي الفروع من الكافي للكليني رحمة الله عليه جزء ثالث جلد نمبر تين شاب دار الكتب الإسلامية صفة نمبر سات سو كتاب الصلاة التشهد تشهد كبابة يحديث يا أي شيء أقول في التشهد والقنوت تشهد أو القنوت مما قل بأحسن ما علمت فإنه لو كان مؤقتا لهلك الناس فرمایا کہ تشہد میں بہترین جو بہترین جو جانتے ہو وہ بولو بہترین ذکر جو جانتے ہو بہترین شہادت جو جانتے ہو وہ بولو سو جو بہترین جو شہادت ہے کیا شہادتین ہے اس کے بعد ایم ابرار ای علیہ السلام کی شہادت ہے ٹھیک ہے نا یہ بہترین شہادت ہم اسی کو بولیں گے تشہد میں جو بولنا چاہے لیکن اگر کوئی کم بولنا چاہے صرف شہادتان بولنا چاہے صرف وہ بھی جائز سال تو ابا جعفر علیہ السلام شہد سب سے کم ترین

محمد اکبر محمد اکبر کہاں سے کال کر رہے ہیں کراچی سے کراچی سے واہ جناب حکم کریں یار میں ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا اس میں جو ہے نا ایک مولوی بیان کر رہا ہے نا شیعہ مولوی تھا غیر شیعہ ہاں شیعہ متعلق شیعہ کیا کہہ رہا تھا شیعہ نہیں وہ سنیے کیا کہہ رہا تھا وہ اوکے بھائی جو ہے نا دوسرے کے بارے میں کہہ رہا تھا کہ میں دل میں پتھر رکھ کے جو ہے نا رضی اللہ عنہ کہتا ہوں نا جی سر سلام علیکم بات کریں بات کرو بھیا السلام کیا حکم ہے بھائی وعلیکم السلام کیا حکم ہے بھائی جی کبلا میں ذوالفکار بول رہا ہوں راول پنڈی سے سلامت رہو کیا حکم ہے بھائی صاحب سلامت کیا حکم ہے بھائی جی میرا سوال یہ ہے کہ وہ جو شہباز نقوی کے ساتھ آپ کی بات ہوئی تھی نا پچھلے mm. سیشن میں جی جی تو اس میں اس نے ایک بات کہی تھی <متحد> جی جی وہ یہ کہہ رہا تھا جی کہ دیکھو مجتہدین نے نا تو جو لما ہے نا کوئی کسی کتاب پکا ہے اس کے جتنے بھی والے وہ سب حدیثوں سے لکھ دیے ہیں اور پتہ نہیں اور کیا کیا وہ باتیں کہہ رہے تھے کہ انہوں نے یہ یہ اپنی کتابوں مطلب حدیثیں لکھی ہی ہیں تو اس کی تھوڑی سی کلیزیفکیشن چاہیے تھی کبھلا دیکھیں شرحل اماج جو ہے اس میں حدیث بہت کم ہے دیکھیں شرحل جو آئے اس میں حدیث بہت, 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 بہت کم ہے میری آواز بس جو ہے آپ اپنے فون میں سپیکر پہ نہ رکھیں اوکے اچھا کہ یہ کس طرح باندھ ہوگی پتہ نہیں اوکے کوئی بات نہیں آپ بات کا آپ لائن پر رہا میں آپ کی آواز میوٹ کر لیتا ہوں تاکہ میں جواب دوں تو بات یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ مشتحدین نے مثلا اب, ابھی ابھی ایک ایک ہے مشتد محمد باقر ایروانی <laughs> مجھے ہنسی آتی ہے کیونکہ میں اس کو جانتا ہوں ٹھیک ہے نا اس کے کتاب کو بھی, بھی جانتا ہوں ٹھیک <laughs> ہے <laughs> اس نے مثلا کچھ مسئلے لکھے اپنے کتاب میں اپنے کتاب میں کچھ مسئلے اس کے نیچے احادیث لکھی ہیں وہ احادیث کی توسیع وضاحت بھی کچھ بھی نہیں ہے مثلا ایک, ایک فتویٰ لکھا اس کے نیچے ایک دو تین حدیث لکھے ہیں اس طرح وہ ایک اور وہ او اور وہ اس نے ایک کتاب لکھی ہے صحیح ہے اس کے کتاب میں کچھ احادیث ہیں ٹھیک ہے نا ہم اس کو انکار نہیں کرتے آ... تو لیکن اس وہ لیکن وہ شرعلوما نہیں ہے وہ ایک اور کتاب ہے وہ ایک اور کتاب ہے ما... وہ کتاب کو یہ اتنے... کوئی خاص کتاب نہیں ہے اس کو حوضۂ میں لوگ اچھی نظر سے اس کتاب کو نہیں دیکھتے وہ اس کو کوئی علمی کتاب کوئی نہیں سمجھتا کہ اس بڑی علمی کتاب ہے یہ پاکستان والے جو طالب علم ہیں ایران میں جو یہ پڑھنے جاتے ہیں اس کو اکثر یہ سب لوگ جانتے ہیں حوضے میں ایرانی ان کو ایرانی علماء ان کو اچھی نظر سے نہیں دیکھتے یہ پاکستانی جو طالب علم ہیں ان کو مثلا نا سمجھ بے وقوف ٹائپ کے لوگ بہت وہاں پہ بہت کیا ہوتا ہے نسل پرستی ہوتی ہے حوضے میں تو ان کو بے وقوف یا ان کی کوئی وقت ہو ہے نہیں تو وہ کہتے ہیں یہ جو ہے جو حوضے کے جو اصلی کتاب ہیں یہ نہیں سمجھ سکتے ہیں اسے کی جو اصلی کتابیں ہیں شرح لوما وغیرہ ان کے لیے مشکل ہے تو ان کے لیے وہی کتابیں جو ہیں آسان سی کتابیں پڑھا دو تو اس کے لیے محمد باقر الحمانی نے جو کتاب لکھی ہے نا وہ یعنی کہ کہ یہ لوگ کیا ہیں ناکارہ ہیں نا قابل ہیں اور نالائق لائق لوگ ہیں یہ اصلی کتابیں نہیں پڑھ سکتے اصل کہانی اس کی یہی ہے اس کتاب کی سمجھ میں لوا تب اس دن اس دن شہباز بھائی درایت ہے وہ <laughs> اس وقت جب انہوں نے کال کیا تھا اسی وقت اس کو بھی آنا تھا کیا تھا گل حسن متحری کو بھی آن لائن آنا تھا تو اور پیچھے سے وہ آیا بھی تھا ایک دو دفعہ چھوڑ کے چلا گیا تھا اور پیچھے سے وہ ہمارے آپریٹر صاحب کو وہ رو رہا تھا کہ اللہ یاری مجھے نہیں لے رہا اللہ یاری. اور آپریٹر مجھے بار بار ادھر سے مجھے میسج لے رہا کہ تم اس کو لے لو گل حسن متحری کو وہ رو رہا ہے بڑا وہ کہتا ہے کہ اللہ اللہ یاری مجھے نہیں لے رہا تو میں اس وقت اس کے ساتھ اچھی طرح سے بات نہیں کر سکا کیونکہ وہ متحری ادھر بڑا شور مچا رہا تھا کہ مجھے لے لو <laughs> تو میں اس کا جواب نہیں دے سکا اور میں متحری کے انتظار میں تھا کیونکہ متحری آ جاتا پر کٹ, کٹ کٹ اس کا لائن بھی کٹ جاتا تو بیک گراؤنڈ میں دو تین دفعہ اس, ہوا تھا اس طرح اور یہ ہو رہا تھا پیچھے ہو رہا تھا تو میں نے اس وقت شہباز کو جواب نہیں دے سکا کیونکہ وقت نہیں تھا <laughs> تو اس کی اصل کہانی یہ ہے اس کتاب کی وہ کتاب کوئی اتنی اچھی اس کو اچھی نظر سے کوئی نہیں دیکھتے وہ کتاب اسی لیے لکھی گئی ہے کہ یہ جو پاکستانی وغیرہ طالب علم ہیں وہ ایرانی طالب علموں کو وہ کتاب نہیں پڑھاتے اپنے اپنے طالب علموں کو حوضے میں ان کو تو اچھی کتابیں پڑھائیں گے کیونکہ وہ ذہین ہے وہ لائق ہیں ان کے نظر میں ٹھیک ہے نا وہ ان کو وہ عالم بن سکتے ہیں مشتد بن سکتے ہیں پاکستانی وغیرہ تو یہ صحیح ہے نا ان کے نظر میں یہ نالق ہیں تو ان کے لیے وہ کتاب لکھی گئی ہے اوزے والے اس کتاب کو وہ احترام نہیں کرتے اس کو ایک بہت ہی کیا عرض کریں آپ کی خدمت میں جیسے بچوں کی بچوں کی کتاب ہوتی ہے نا کارٹون والی کتاب وہ حصے سے دیکھتے ہیں اس کتاب کو کیا وہ یہ نالائق لوگوں کے لیے تو یہ کتاب ہے لیکن اس کتاب کے پڑھنے سے نہیں ہوتی کہ کوئی کتاب وہ پڑھ لے وہ حدیث اس کو سمجھ آئے گی حدیث سیکھ لے گا روایت سمجھ لائے گا سمجھ جائے گا اس طرح کی وہ کتاب نہیں ہے اور وہ احادیث کی شرح بھی نہیں کرتا احادیث کی توضیع بھی نہیں دیتا اور وہ جو اساتذہ ان کو پڑھاتے ہیں وہ بھی آ... یعنی یہ جو شہباز صاحب جو اس مدارس میں پڑھتے ہیں اور اس طرح جو پاکستانی طالب علم پڑھتے ہیں دوسرے مدارس ایران میں وہ سب ان کے ٹیچر اطلاعات کے وہ فلٹر سے گزر جاتے ہیں ان کی انٹرویو ہوتی ہے بہت سخت اکثر تو ان کے ٹیچر بہت سارے وہ خود جاسوس ہوتے ہیں اطلاعات کے اطلاعات یعنی انٹیلیجنس سروس کے اگر جو جاسوس بھی نہیں ہوتی تو ان پہ کڑی نظر ہوتی ہے ان مدارس میں جاسوسوں کی بڑی تعداد ہوتی ہے تاکہ ان کی اچھی طرح سے برین واشنگ کی جائے اچھی طرح سے برین واشنگ کی جائے ان کو بالکل زامبی روبوٹ بنا کے بھیج دیں پاکستان تاکہ یہ ایرانی سیاست کی اچھی طرح سے پروموشن کر دیں تو, تو اس لیے ان کے مدارس میں علم علم, علم کچھ بھی نہیں ہوتا پڑھائی وڑھائی وہ سیکنڈری ہے اصل چیز جو ہے کہ ان کو برین واش کر دو ولایت فقیر پر اور خامنی کے نام پر جان دینے کے لیے ان کو زامبی بنا دو اصل چیز یہ ہے ٹھیک ہے نا

وہ میں فیس بک کو یوٹیوب, اس اس یوٹیوب پر ایک کروا جی سر ہمارے پاس ہیڈ مین حضرات ہیں دیکھیں ہمارے کئی ایک ایڈمن ہیں. وہ اسٹرائک لگا سکتے ہیں اگر کوئی شخص کوئی شخص کوئی آن لائن کوئی غلط کام کرے تو وہ ان کا کام ہی ہوتا ہے کہ وہ اپنی ثوابید پر اسٹرائک لگاتے ہیں تو شہباز نقوی کے پیج سے وہ کو اسٹرائک لگی ہمارے ایڈمن حضرات کی جانب سے اور یہ ہم شہباز صاحب نے ایک ایسا کام کیا غلط کام کیا ہے جو اس کو خود پتہ ہے اس کو ہمارے بھائیوں نے ان کو کمیونیکیٹ کیا ہے اس کو ایکسپلین کیا ہے کہ آپ نے یہ غلط کام کیا ہمارے ساتھ اور اس کو ایکسپلین کیا کہ آپ اس غلطی کو ٹھیک کریں تو ہم اسٹرائک واپس لیں گے تو انہوں نے ابھی تک غلطی اس غلطی کو واپس نہیں لیا ان کو چاہیے تھا کہ وہ زیادہ تشہیر نہ کراتے انہوں نے جو غلط کام کیا ہے غلطی سب سے ہوتی ہے اس کو وہ ٹھیک کرتے ہیں تاکہ وہ اسٹرائک واپس لیا جاتا ہے تو انہوں نے وہ کام نہیں کیا تو باہر یہ ان کی اپنی غلطیاں ٹھیک ہے نا اور انہوں نے اور لوگوں کے ساتھ بھی کیا ہوگا نا کیونکہ ایک اسٹرائک سے کسی کا چینل بند نہیں ہوتا آپ کو پتہ ہے ایک اسٹرائک سے ایک شکایت سے کسی کا چینل بند نہیں ہوتا انہوں نے دوسروں کے ساتھ بھی کیا ہوگا یہ بالکل آخری اس کا تا. کہ آخری فرصت تھی اس کی وہ لگ گئی تو وہ ختم ہو گیا چینل ہی غائب ہو گیا اس کا ٹھیک ہے نا اس کی وجہ یہ ہے تو وہ ہمارے بھائی ہیں ہم ان کے دعاگوں ہیں اور ہم نہیں چاہتے کہ وہ کسی مشکل میں ہیں لیکن وہ کو, ان کو بھی حق نہیں پہنچتا کہ ہمارے حق میں وہ ایسے کام کریں کہ جو صحیح نہیں ہے ٹھیک ہے نا اوکے ہم ان کے خلاف انٹرنیٹ پہ آن لائن ہم ان کے ان کی طرح اشتہار نہیں لگائیں گے کہ انہوں نے یہ غلط کام کیا ہم نہیں کہیں گے اس طرح لیکن ہم, ہم نے ان کو خصوصی طور پہ بتا دیا ہے بھائی کہ آپ نے یہ غلط کام کیا ہے اوکے سر جی, جی جبلا آخری سوال میں نے کرنا تھا اگر اجازت ہو تو جی آپ ماشاء اللہ اسلامک بھی ہمیں بہت زبردست نالج دیتے ہیں ساتھ ساتھ پولیٹیکل بھی آپ ہمیں بہت اچھا پرووائڈ کرتے ہیں قبلہ ابھی جو سعودیہ ایران کے اوپر جو دو آپس میں دوستی ہو گئی ہے تو کیا اس سے کوئی خوشحائن نتائج جائیں گے کہ جنرت البکیم کے مزارات دوبارہ تعمیر ہونے کی کوئی امید ہوگی قبلہ اور یہ کیوں دوست ہو گئے آپس میں میں اس کا امید نہیں رکھتا کیونکہ ایران کے ایجنڈے میں یہ ہے ہی نہیں کہ جنت البقیق تعمیر کی جائے اور ایک میں مجھے نہیں معلوم کہ ایک واقعہ ایسے ہو یہ صرف ایک سفارتی سطح پہ ان کی جو ہے نا سفارتیں آپس میں کھولیں گی کیونکہ پہلے ان کے سفارتیں بند ہو چکی تھی ایران کا سفارت سعودی عرب میں اور بلک نہ صرف سعودی عرب میں خلیج کے تمام ممالک میں ایران کے سفارتیں بند تھیں اور اور سعودی عرب کا بھی سفارت اور اس خلیج کے ممالک کے بھی سب سفارتیں ایران میں بند تھیں تو یہ دوبارہ کھولیں گے تو میں نہیں سمجھتا ان کے تعلقات میں کوئی بہتری کی امید ہے یہ یہ صرف ایک ظاہری بات ہے کہ آپس میں ایک دوسرے کی طرف ظاہری طور پر مسکرائیں گے لیکن خنجر ان کے ہاتھ میں رہے گا ایک ایک بہت اور سعودی نے اپنی کوئی پالیسی چینج نہیں کیا اشیوں کے متعلق یا ایران کے متعلق یہ ایران ہے جو نرمی دکھا رہا ہے اور سعودی کے سامنے جھک رہا ہے اس کی بڑی وجہ یہ ہے میں آپ کی خدمت میں بتاؤں کہ سعودی کی جو اکانومی اب بہت سٹرانگ ہے سعودی کیونکہ اب تیل دنیا میں بہت مہنگا ہے تیل تاریخی طور پہ اپنے مہنگے ترین دور پہ چل رہا ہے صدر ٹرمپ کے زمانے میں تیل سستا تھا لیکن بائیڈن نے جب سے بائیڈن آیا ہے تو تیل عالمی سطح پہ بہت بلند ہو گئی اس کی قیمت تو سعودی سعودی کا ریکارڈ انکم ہے تیل کی جانب سے اور ایک ایک لوگ جو ایک بات جو لوگ نہیں جانتے جو اردو اخبار پڑھتے ہیں انگلش اخبار پڑھتے ہیں فارسی نہیں پڑھتے ان کو نہیں پتہ کہ سعودی عرب نے بہت بڑا انویسٹمنٹ کیا ایرانی اپوزیشن پر ایرانی اپوزیشن جتنے گروپ ہیں سب وہ سعودیہ کی جیب میں ہیں فی الحال ایران کے جتنے ایرانی خامنی کے جتنے مخالف گروپس ہیں سعودی عرب ان کی سپورٹ کرتا ہے اور ان کو پروموٹ کرتا ہے ان کو تنخواہیں دیتا ہے ان کے بیٹے جو کالج جاتے ہیں ان کے ان کا ٹویشن فیس دیتا ہے بہت زیادہ پیسے خرچ کرتا ہے سعودی عرب تو جبھی جو جو ایران میں جو ابھی جو بلوا ہوا تھا کچھ مہینے پہلے پورے ایران میں کئی مہینے تک جاری رہا تو وہ اس کو پروموٹ کرنے والا کون تھا اس کو پروموٹ کرنے والا سعودی عرب تھا اور سعودی عرب نے فارسی میڈیا میں بہت انویسٹمنٹ کیا ہے یعنی جو سب سے زیادہ دیکھے جانے والے چینل ہیں نیوز چینل سعودی عرب کے ہیں ایران کے درمیان سعودی عرب کے بی بی سی اتنا نہیں دیکھا جاتا بی بی سی اب ختم ہو چکا ہے وی او اے ختم ہو چکا ہے جو دوسرے نیٹ ورکس ہیں سب ختم سب لوگ سعودی عرب سے کے چینلز کو دیکھتے ہیں اور وہ انہوں نے فارسی میں جتنے بڑے بڑے جورنلسٹ ہیں ان کو امپلوئی کیا ہے جو تجزیہ نگار ہیں ان کو بڑی بڑی تنخواہیں دیتے ہیں اور وہ دن رات خامنی کے خلاف تبلیغ میں مشغول ہیں تو اب میں سمجھتا ہوں کہ خامنی کے سامنے کوئی راستہ ہی نہیں تھا کہ وہ سعودی عرب کے سامنے تسلیم ہو جائے اور سعودی عرب کو سعودی حکومت کیونکہ اقتصاد کے لحاظ سے عسکری لحاظ سے اور پھر ایران کے ایران ایران کے ہاتھ میں ایسا اپوزیشن نہیں ہے جس کے ذریعے وہ سعودی عرب پہ پریشر ڈالے لیکن سعودی عرب کے پاس بہت بڑا اپوزیشن ہے ایران خامنی کے جتنے مخالف گروہ ہیں سب ایران کے جیب سب سعودی عرب کے جیب میں ہیں سعودی عرب کے اختیار میں ہیں اور پھر ایران کے درمیان جو جماعت عمریہ ہے آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ شاہ کے زمانے میں جماعت عمریہ یہ زاہدان والے جو لوگ ہیں بلوچ وغیرہ یہ کتے کی طرح ذلیل تھے کتے سے بھی بدتر ان کی حالت تھی شاہ تو ان کو انسان سمجھتا ہی نہیں تھا شاہ تو ان کو ایسا ذلیل کر کے رکھا تھا ان کو بونکرے کی اجازت ہی نہیں تھی لیکن جب سے خبینی کو انقلاب آئی ہے تو انہوں نے یہ کہا کہ ہم بائی ہیں ہم بائی ہیں اتحاد بین المسلمین اتحاد بین المسلمین ان کو آزادیاں دیں اور ان کو ان کو سا, ہر طرح سے ہر طرح سے ان کا راستہ کھلا رکھا تو کیا اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ سعودی عرب نے بھی ان پہ بڑا انویسٹ کیا خلیج کے گورنمنٹ سے تو ان کے لیے بڑے بڑے مدارس بڑے شاندار مساجد اب جو مسجد ہے زاہدان میں مسجد مکی اس جیسا مسجد شاید پوری ایران میں بہت کم ہے اتنا شاندار مساجد تو اب وہ لوگ جو ہیں نا بہت منظم ہیں بہت پیسے ہیں ان کے پاس جماعت عمر یہ ایران میں اور یہ خام نہیں کہ بہت بڑی خیانت تشیع سے کہ ایران کے اندر ان کے دور میں جماعت عمر یہ اتنی ابھر گئی ہے اتنی بڑی فورس بن گئی ہے اور وہ بھی جماعت عمر جو زا جو زاہدان والے ہیں وہ مرکز ان کا زاہدان میں لیکن ایران کے باقی مناطق تہران وغیرہ میں ہر جگہ میں موجود ہیں تو یہ لوگ یہ الائن ہے کس کے ساتھ سعودی عرب کے ساتھ اور کس کے ساتھ خلیج کے ممالک کے ساتھ اور کس کے ساتھ طالبان کے ساتھ تو قوانین سے بہت بڑا ڈرتا ہے تو قوانین کی حالت بہت خراب ہے سعودی عرب کے سامنے اس کو اس کے پاس کوئی کار نہیں سوائی گٹھنا لگانے کے کی کیونکہ اس نے خود اپنے آپ کو اس حالت میں رکھا ہے ایران اس وقت اپنے شدید کمزوری کی حالت میں ہے کہ تاریخ میں اس طرح اس طرح کمزور اس طرح اس طرح اس طرح, طرح, طرح بے بس نہیں تھا جیسے آج ہے اس دور میں پہنچا ہے جی سر مزید کچھ ہے آپ کے پاس جی قبلہ یہ بھی اس میں پروپیگنڈا یہ بھی کر رہے ہیں نا آج کل یہاں پہ لوگ کہ بھائی ایران میں تو شیعہ جو ہیں وہ تیزی سے مرتد ہوتے جا رہے ہیں پتہ نہیں کوئی رپورٹ بالکل صحیح ہے بالکل صحیح ہے ابھی بڑے مرضی ابھی تو ہم یہ تو کئی سالوں سے خبریں آ رہی ہیں نا ابھی قوم کے مرجے میں آیت اللہ علوی بروجر دی اس کا بیان میں نے دو تین دن پہلے دیکھا کہ قوم میں میں گروہوں میں چرچ بنائے جا رہے ہیں قوم میں گھروں میں قوم اب دوسرے شہروں کو تو چھوڑیے جیسے تہران ہے جیسے شیراز ہے اسفہان ہے قوم جو مذہبی مذہب کا گڑھ ہے وہاں پہ گھروں میں لوگ عیسائی بن رہے ہیں اور اپنے گھروں میں اس کو بولتے ہیں خلیسہ خانگی خلیسائے خانگی یعنی گر میں چرچ چرچ کو اردو میں کیا بولتے ہیں ہی بولتے ہیں گرجا گھر گھریلو کلیسا گھروں میں بناتے ہیں بہت حالت خراب ہے ایران کی بہت بہ خراب آم. یہ سب علماء کی وجہ سے سب خامن کی سیاست کی وجہ سے لوگ بے شمار عیسائی بن رہے ہیں لوگ بے شمار بہائی بن رہے ہیں لوگ بے شمار زرتشدی بن رہے ہیں لوگ بے شمار مرتد ہو رہے ہیں ملحد بن رہے ہیں بہت زیادہ حالت بہ... بہت خراب ہے یعنی شاہ کے زمانے میں شاہ کے زمانے میں دیکھو جو گانا گائے تھے گاتے تھے لوگ نا جو میوزیشن تھے وہ اتنے اہل بیت علیہ السلام سے محبت کرتے تھے رمضان کے مہینے میں مثلاً بڑے بڑے گلوکار تھے ایران میں رمضان کے مہینے میں وہ وہ مثلاً گانا نہیں گاتے تھے امیر المعمین علیہ السلام کی احترام میں کہ یہ مہینہ جو کس کا ہے امیر علیہ السلام کی شہادت کا مہینہ ہم اس مہینے میں کنسرٹ وغیرہ سب کینسل ہوتے تھے یا مثلاً محرم کا مہینہ آتا تھا تو کوئی گانا وغیرہ سب بند ہو اللہ جانتا ابھی میں نے بہت سارے پرانے زمانے کے جو ذاکر ہیں ایران کے وہ خود کہتے ہیں ان کے بہت سارے انٹرویوز ہیں آپ دیکھ س... آپ جو فارسی جانتے ہیں وہ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ ایران کے شاہ کے زمانے میں جو گائکیں تھیں جو بڑے بڑے میوزیشن تھے وہ ان کا مجلس ہوتا تھا مجلس رکھتے تھے وہ خود کہتے ہیں میں جاتا تھا بڑے بڑے گائک اس زمانے میں لڑکیاں اور لڑکے مرد اور سب آتے تھے روتے زار و قطار روتے تھے البۃ علم وسلام امام حسین علیہ السلام پر لیکن اس زمانے میں لوگ جو گناہ بھی کرتے تھے نا لیکن اہل بیت علیہ السلام سے دین سے اعتقاد تھا اب زمانہ بہت, بہت بدل گیا ہے اللہ جانتا ہے اللہ جانتا ہے کہ اب ایرانی ایرانی اگر کوئی تاجر ہے ایرانی بزنس مین ہے وہ اگر مذہبی ہے بھی تو تقیے کی وجہ سے دوسرے ایرانیوں کے سامنے اس کو داڑھی موڑنا پڑتا ہے مذہب کا نام نہیں لے سکتا اب تہران میں کوئی مولوی مولوی پیدل نہیں جا سکتا لوگ مار کے اس کا کال اتار دیتے ہیں تہران میں لوگ اب پوچھے آپ یہ شہباز وغیرہ سے کہہ دیں کہ آپ تہران جائیے نا آپ بن کے دیکھیں لوگ آپ کے ساتھ کیا کر رہے ہیں اب ہم اس زمانے میں تھے اس زمانے میں بھی یہی تھا کہ تہران میں لوگ یعنی ہم جاتے تھے معمم لیکن بہت سارے لوگ اس زمانے میں بھی, بھی کہتے تھے کہ آپ معمم نہ جائیں تو اب تو حالت بہت خراب ہے حالت بہت خراب ہے اب دین و دیانت کا حالت بہت خراب ہے ایران جی سر مزید بولیں عراق کے بارے میں بھی تھوڑی سی تفصیلات اگر آپ بتا دیا کریں تو سر مجھے زیادہ عراق ایرا... کے حالات اتنے جو اخبار ہیں تو نہیں معلوم بس بس دور دور کی کہانیاں میں معلوم ہے جو عراق میں رہتا ہیں ان سے پوچھ لیجیے ٹھیک ہے نا بھائی جی اگر okay, اجازت ہو تو ایک سوال اور کر لوں جی سر جی السلام علیکم پوچھو سر وہ یہ تھا نا سر کہ میں دوست کے ساتھ بات ہو رہی تھی نا یہی تحریف قرآن کے اوپر تو اس نے مجھ پہ الزام لگایا کہ بھائی ایک طرف سے تو تم قرآن پاک کہتے ہو کہ یہ مطلب تحریر ہے تو دوسری طرف تم لوگ اپنی کتابوں کو کہتے ہو ٹھیک کہ ہے تو پھر وہ میں نے اس کو سمجھایا ہے میں نے کہا آپ سن لیں قبلا کی تقریر بھی سن لیں اور ہماری کتابیں جو ہیں وہ اسلامی کے کہ ایک رابی نے دوسرے سے سن کے سن کے لکھ دی ہو بلکہ جو امام مجلس میں احادیث سنایا کرتے تھے تو ان کے شاگرد جو صحابی ہوتے تھے وہ لکھ لیا کرتے تھے کتابوں آہ. کو اس طرح بہت ساری کتابیں تھیں تو ہمارے جو یہ محدثین تھے جن کے سب کے نام ابو جف اور نام محمد ہے تو ان تینوں نے نا ان کتابوں سے دیکھے وہ لکھی ہیں تو یہ ایکسپلینیشن میں نے ٹھیک دی اسی طرح سے ہی تھا کبلا جی سیدیا اوکے میرے بھائی خدا حافظ آپ کا اللہ حافظ جی اللہ بادت حافظ بادت اللہ بادت حافظ بادت اللہ آپ کو عزت السلام علیکم السلام علیکم سا جی سر کہاں سے کال کر رہے ہیں بھائی سر مجھے جو ہے سر میں قطر سے کال کر رہا ہوں جی صاحب کیا حکم سر مجھے جو ہے آپ سے تین سوال کرنے تھے سر اور یہ بہت امپورٹنٹ سوال ہے کیونکہ میں اس کا آنسر سوچنا کھوجنے کی کوشش کیا میں جب انڈیا میں تھا تو میں انڈین ہوں سر تو میں انڈیا سے جب میں نے کچھ اپنے علماء اکرام سے پوچھنا تھا تو انہوں نے مجھے اس کا کچھ ایسا جواب نہیں دیا جو بہت کنوینسنگ تھا ایک تو سر تو مسائل ہے سر سستانی صاحب کی تو اس میں لکھا ہے کہ ایک چیپٹر ہے سر مسلینیس کو اباؤٹ جو بریسٹ فیڈنگ کا ایک پورشن ہے سر تو اس میں اس میں سستانی صاحب کا یہ فتویٰ ہے کہ انہوں نے یہ فرمایا ہے کہ اگر بھابھی کو یعنی میں دیور ہوں تو مجھے اپنی بھابھی کو بردر ان لا ہوں میں تو میری جو سسٹر ان لا یعنی میری بردر کی جو وائف ہے اس کو مجھے محرم کرنے کے لیے ایک بچی کے ساتھ جو ہے وہ دودھ پیتی بچی کے ساتھ وہ موتا کروانا پڑے گا تو اس کے اوپر سر کوئی حد ہے کیا کس کے ساتھ کریں گے کس کے بیٹے کے ساتھ بیٹی کے ساتھ بتیجی کے ساتھ متا نہیں کر سکتے آپ یعنی نہیں سر اس میں فتوے میں ہے ایک دودھ پیتی بچی کے ساتھ تو پھر جو ہے وہ اس کی ماں بن گی تو اس طریقے سے جو ہے وہ اس کو بتیجی کا نہیں بولا اس نے آپ نے شاید غلط سمجھا ہے کسی بھی کوئی بھی عورت ہو نا اس کی بیٹی اس نے کیا بولا ہے کس کے کس کا دودھ پینا ہے آپ نے دودھ پینا یا مط کرنا کوئی بھی عورت ہے دیکھیں کوئی بھی مرد ہے کوئی بھی مرد ہے دیکھیں کوئی بھی مرد ہے اپنی بتیجی کے ساتھ مطع نہیں کر سکتا نکاح نہیں کر سکتا لیکن کسی اور کی اگر بیٹی ہے اگر آپ اس کے ساتھ محرم ہو جاتے ہیں یا نکاح کرتے ہیں یا مط کرتے ہیں تو اس کی جو ماں ہے وہ آپ سے محرم ہو جاتی ہے اس کی جو ماں ہے وہ آپ سے محرم ہو جاتی ہے مثلا ایک عورت ہے مثلا آپ کی پڑوسی ہے

ترجمہ کیا چیز چیک کرنے کے لیے کہ ترجمہ غلط ہے تو میں نے جو میرے ماموں کے پاس رکھی تھی اس میں میں نے ماموں سے بھی چیک کروایا تھا اچھا کیونکہ کسی نے مجھے یہ جواب دیا کہ پرنٹنگ مسٹیک ہو گیا تو اس میں یہی لکھا ہوا ہے کہ جو ہے نا مطلب مجھے سر مین وہ بتیتی بھی نہیں ہے تو یہ بتائیے سر کہ ایک دودھ پیتی بچی کے ساتھ کوئی کیسے مدا کر سکتا ہے سر مان لیے اگر فزیکل بھی نہ ہو

لیکن اگر والد اجازت دے دیتا ہے تو نکاح صحیح ہے لیکن آپ اس کے ساتھ اس کے ساتھ سیکس نہیں کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا اور اگر کوئی والد راضی کوئی والد اس طرح راضی نہیں ہوتا کہ اگر اس کا پانچ سال کا بچہ بچی ہے یا دو سال کی بچی ہے کوئی بڑا مرد اس کے ساتھ شادی کرے نا لیکن پرانے زمانے میں اس طرح بہت ہوتا تھا کہ مثلا دو چچا زاد بہن بھائی ہیں کزنز ہیں ٹھیک ہے نا تو بچپن سے ان کا آپس میں کیا ہوتا تھا بچپن سے آپس میں ان کا رشتہ طے ہوتا تھا تو یہ ہو سکتا ہے کہ بچپن ہی سے اگر دونوں طرف کے والدین راضی ہیں تو آپس میں ان کا نکاح ہو جائے بچپن ہی سے یہ بچی بھی دو سال کی اور بچہ بھی ہاں لیکن وہ نو سال کی بن جاتی ہے اور وہ عورت وہ لڑکی وہ اس کو فسخ کر سکتی ہے کیونکہ اس کی رضا رضا شرط ہے اس کے والد یہ اجازت, اجازت دے سکتا ہے والد اجازت دے سکتا ہے کہ میرے بچے okay. بھی دو, oh. سال کی थे थे बच्चे बच्चे دو سال کیا اس کی شادی کراتے تھے آپ کے بچے کا بچے کے ساتھ بیٹے کے ساتھ جو دو سال کیا ٹھیک ہے نکاح تو ہو گئی لیکن یہ نکاح جو ہے ایسے ہی ہے وہ ایسے لٹک رہا ہے جب یہ یہ جب بالغ ہو گئے تو انہوں نے اگر قبول کیا تائید کی تو وہ نکاح صحیح ہے اگر انہوں نے کہا کہ نا منظور ہے تو وہ نکاح ہے ہی نہیں ختم ہے اسی وقت ختم ہے ٹھیک ہے اچھا سر تو پھر ایک ایک

شادی نہیں کرتا کوئی مرد ہے مثلا تیس سال کا چالیس سال پچاس سال, سال پھر وہ اس کو اس حوالے بھی کر دے اس کے ساتھ وہ مزے اٹھا ہے <تصفح> اس طرح نہیں ہوتا نا اگر کوئی یوز کرتا ہے تو وہ یوز الگ بات ہمارا موضوع کیا اشتہار تقلید ان باتوں پہ اگر کوئی سوال ہے تو کر لو بھائی سلام علیکم. علیکم بات کرو بھائی علیکم. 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 ورحمت اللہ علیکم السلام علیکم وبرکاتہ وعلیکم السلام کون ہے بھائی جناب میں جی سر جی سر okay, جناب. کیا حکم ہے? سر میں سب سے پہلے میں آپ کو شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں آپ نے مجھے لائن پہ لیا سر okay. تو لگ بھگ میرا سل سینتی اٹھتی سال ہو گیا مجھے میرا عمر تو آج تک میں پندرہ سال سے لے کے تقلید جو تقلید ہے جو اور اس کے چکر میں ہوں سر ابھی کوئی بہت ہو گیا تو کوئی مر جائے اس کا تعلیم کرتے کرتے سر بہت آگے تک ابھی تک یہاں تک پہنچا ہوں تو ریسنٹلی میں نے آپ کو ویڈیو واچ کیا تھا سر اس میں مجھے یہ پتا چلا آپ مجھے صرف سر اتنا بتا دیجیے کیا یہ مطلب ہمارے اوپر فرض ہے کہ ہم کسی کی تقلید کریں تو ہمارا کام ہمارا جو نماز ہو روزہ ہو یا یہ سب ٹھیک ہے اگر تقلید نہیں کرتے ہیں تو وہ سب باطل ہے. پلیز سر مجھے اتنا سا. بس میرے تقاریر دیکھ لیجیے بھائی میرے تقاریر دیکھ لیجیے سمجھ آ جائے گا ٹھیک ہے نا پو... بہت بات کی بھائی بہت بات کی وہاں پہ تقریر سن لو سمجھ آئے گی ٹھیک ہے نا بھائی اوکے میرے محترم ناظرین خداوند مطالعہ آپ سب کو جزائے خیر دیں اللہ علی محمد محمد وعجل فرجهم الشريف اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة ولياً وحافظاً وقائداً وناصراً ودليلاً وعيناً حتى تسكنه أرضك طوعاً وتمتعه فيها طويلاً طويلا اللهم صل على محمد وعلى محمد حيدر مولا شكراً لكم جميعاً خدا حافظ خدا حافظ يا علي مدد